أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، والله المستعان. اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے مدد مانگی جا سکتی ہے وہی ہر کام کو آسان کرنے والا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے اپنے کلام کو پڑھنا، پڑھانا، سیکھنا، سکھانا، اس پر عمل کرنا اور صحیح طریقے سے دوسرے تک پہنچانا سب کچھ ہمارے لیے آسان بنا دے، ہمیں اپنے الفاظ کی حکمت سمجھا دے، اس کے ظاہری معنی بھی، اس کے باطنی معنی بھی، اور ہم اس کا فہم، صحیح والا فہم عطا فرما دے. آمین. چلیں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ الانفال آیت نمبر 35. چلیں نکھت، بسم اللہ کریں آپ. جی ٹھیک ہے. اچھا، پیچھے کیونکہ یہ آگے کی کنٹینیوشن ہے نا، تو ایک دو آیتوں میں پیچھے کیا بات ہو رہی تھی تاکہ لنک بن سکے ہمارا. مطلب اس میں پیچھے والی آیت میں یہ تھا کہ اللہ کے لیے عذاب دینا مشکل نہیں ہے، لیکن یہ آیتیں نا بہت امپورٹنٹ، یہ ساری جو گزری ہیں نا پیچھے، یہ خیر تو ساری آیتیں امپورٹنٹ ہیں، لیکن یہ آیت نمبر 20, 21, 22, 23, 24, 25 جو بیک بیک آ رہی ہے نا، اور پھر اس کے بعد 26, 27 جس کے اندر پھر خیانت اور امانتوں کی بات ہے، اور پھر اس کے بعد مال اور اولاد کی بات ہے، اور پھر اس کے بعد تقویٰ کے فوائد بتائے گئے ہیں کہ جو انسان تقویٰ اختیار کرتا ہے اس کو کیا کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے انعامات ملتے ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی گئی آیت نمبر 30 میں کہ کس طریقے سے وہ لوگ جو ہے نا وہ پلاننگ کر رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ نقصان پہنچا سکیں کچھ، لیکن وہ کیا ہے، وہ اپنی چال تو چل رہے تھے لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تدبیر سب سے بہترین ہے نا، واللہ خیر الماکرین. ٹھیک ہے. اور پھر وہ کیا کر رہے تھے، اپنے اس میں کفر و شرک و تکبر میں اتنے آگے چلے گئے تھے نا یہ مشرکین مکہ کہ وہ کسی چیز پہ بلیو بھی نہیں کر رہے تھے وہ، اور وہ کیا کہہ رہے تھے کہ ٹھیک ہے ہماری طرف سے، ہمارے اوپر آسمان سے جو بھی لانا ہے وہ لے آئے عذاب ہمیں، کیونکہ وہ سیریس ہی نہیں تھے نا، تو وہ ایسی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو لے آئے جو بھی، ہم ریڈی ہیں. ٹھیک ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی کیا کہا آیت نمبر 33 میں، کیا بتایا گیا ہمیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسا نہیں ہے کہ وہ عذاب دے، ہے نا، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اندر ہیں، ایمان والے ان کے اندر ہیں. جی ٹھیک ہے، پیغمبر موجود ہوتا عذاب نہیں ہوتے نا، تو وہ اللہ تعالیٰ وہی فرما رہے ہیں. اور ایک اور اس کے اندر بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، استغفار کرنے والے موجود ہوں، استغفار کرنا چاہیے. جی، اور استغفار کرنا، جی بالکل، استغفار کے اس کے اندر ہمیں اہمیت بھی پتہ چل رہی ہے، اور تقویٰ کی اہمیت، استغفار کی اہمیت، اور اس کے بعد پھر کیا ہے، اور کیا ہے ان کو، کیا نہ عذاب دے گا اللہ تعالیٰ ان کو، جبکہ حالانکہ وہ سارے کے سارے کیا کر رہے تھے، اتنے غلط قسم کے کام کر رہے تھے نا، یا صدونا عن المسجد الحرام کر رہے تھے، اور حالانکہ وہ جو تھے ان کو کیا کہا گیا، وما کانوا اولیاء، حالانکہ نہیں تھے وہ سب اس کی کیا چیز، اولیاء یا متولی نا، اس کے اصل متولی، حالانکہ اپیرنٹلی وہ سارے کام کر رہے تھے، حرم کی بھی خدمت کرنا، حاجیوں کی بھی خدمت کرنا، حرم کی ٹیک کیئر کرنا، سب کچھ، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اصل میں یہ کس کی ڈیوٹی اور کس کو اس کا بتایا کہ فائدہ ہوگا، متقی لوگ، تقوی والے ہیں اصل میں اس کے متولی. اگر ہمارے اندر تقوی نہیں ہے لیکن ظاہری طور پر ہم سارے کام ایسے ایسے کر رہے ہیں جو بظاہر بہت اچھے ہیں، لیکن اندر ایمان نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ڈر نہیں ہے، تقوی نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے اس کا، تو پھر چاہے جتنے مرضی بڑے بڑے کام کرتے رہیں، ایمان کے بغیر تو پھر بڑے سے بڑے نیکی کا کام بھی تو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا نا.
ईमान बहुत जरूरी, ईमान और अमल साले दोनों। ईमान अगर है, अमल साले नहीं है, फिर भी वो कमी है, और अगर ईमान नहीं और अमल साले है, फिर भी वो कमी है। तो ये दोनों ही चीजें एक दूसरे को कम्प्लीमेंट करती हैं। ठीक है, ये है हमारा एक शॉर्ट सा पीछे से वो हो गया, एक रिव्यू सा। अल्हम्दुलिल्लाह, फिर अब अल्लाह सुब्हान तआला हमें क्या कह रहे हैं और मैं बता रहे हैं, वमा काना सलातुहुम इंदल बैती इल्ला मुकाउ व तस्दिया। और ना थी नमाज उनकी पास बैतुल्लाह के मगर सीटियां बजाना और तालियां बजाना। हाँ, ये इस किस्म की इबादत कर रहे थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम किन ग्राउंड्स पे छोड़कर गए थे, क्या तालीमात थी उनकी, और उन्होंने अपने दीन को कितना बदल दी ना, उसकी शक्ल इस तरह की। उनको कहा था कि ऐसी ऐसी इस किस्म की इबादत करनी, सीटियां बजाना, तालियां बजाना, और बरहना तवाफ करना, और इस किस्म के अकायद, और कितने बुत, और सब कुछ हमें पता ही है ना, क्या उन्होंने किया हुआ था हरम और क्या खाना काबा के अंदर, कितने बुत, और उधर बुत, और ये इस किस्म की। फजूकुल अदाब बिमा कुंतुम तकफुरून। बस चखो अजाब बावजह इसके जो थे तुम कुफर करते। देखे ना, फिर अल्लाह सुब्हान तआला क्या कह रहे हैं, तुम चखो, ठीक है, अजाब बावजह उसके जो रीजन भी अल्लाह सुब्हान तआला साथ बताते जाते हैं, तुम लोग कुफर करते हो यानी इनकार करते हो, और अपनी अपनी ही इबादत के तरीके निकाल लिए हैं खुद ही उसके ऊपर, और फिर नाम किसका, कि हाँ जी हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत पे हैं, वो भी रॉन्ग, गलत, झूठ। ठीक है, तो फिर आगे क्या कह रहे हैं, इन्नल लदीना कफरू युनफिकूना अमवालहुम लियसुद्दू अन सबीलिल्लाह। और बेशक वो जिन्होंने कुफ्र किया वो खर्च करते हैं अपने मालों को ताकि वो रोकें अल्लाह के रास्ते से। देखे ना, अब माल दिया अल्लाह सुबहान तआला ने, है ना, और बजाय इसके कि वो चीज नेमत अल्लाह सुबहान तआला के रास्ते में लगाने के, वो क्या कर रहे हैं, रोक उस रहे हैं रास्ते में लगा रहे हैं जो लोगों अल्लाह के रास्ते से को। रोकने के रास्ते में, लोगों को और ज्यादा जो है ना वो मुश्किल बना रहे हैं हर चीज उनके लिए। ठीक है ना, तो जिन्होंने कुफर किया वो खर्च करते, किस किस चीजों में अपने माल खर्च कर रहे हैं, ताकि वो रोकें अल्लाह ताला के रास्ते से। फसा यूं फिकू नहा सुम्मा तकूनु अलैहिम हसरतन सुम्मा युगलबून। बस अनकरीब वो खर्च करेंगे उसे फिर वो हो जाएगा उन पर हसरत का सबब ब्रैकेट में फिर वो मغلوب किए जाएंगे। अच्छा ठीक है, फसा यूं फिकूना, पस अन करीब वो सब खर्च करेंगे उसे, उसे। अच्छा ठीक है, ब्रैकेट में इसके आगे लिख सकते हैं हम और भी, पस अन करीब वो सब खर्च करेंगे उसको, यानी किसको, हा की जमीर किसकी तरफ जा रही है, माल माल, शाबाश, अल्लाह मुबारक, माल की तरफ, तो और भी, या लिखे या नहीं लिखे अपनी मर्जी है। अच्छा, पस अन करीब अच्छा वो खर्च करेंगे उसको यानी उस माल को और भी, फिर क्या हो जाएगा, फिर वो हो जाएगा यानी क्या चीज, वो माल। अच्छा, ये जी जो वो हो जाएगा वो क्या चीज है, बेसिकली माल हो जाएगा, माल यानी जी जो वो अल्लाह ताला के रास्ते में तो रोकने के लिए जो रोकने माल के खर्च लिए कर रहे हैं ना, वो माल हो जाएगा उन पर क्या चीज, हसरत का सबब। ठीक है ना, जी अच्छा, हसरत का सबब जी, इट इज इन द ब्रैकेट। फिर वो क्या होंगे, सब मغلوب किए जाएंगे। ठीक है, फिर आगे क्या बात है, वल्लदीना कफरू इला जहन्नम युहशरून। और वो जिन्होंने कुफ्र किया तरफ जहन्नुम के वो इकट्ठे किए जाएंगे। हम उर्दू में एक्सेंट में हम बोल देते हैं ना, ये असल लफ्ज जहन्नम ही जहन्नम है ना, तो अच्छा जैसे हमें नजर भी आ रहा है नून के ऊपर जबर जी है जहन्नम, कभी ये नोट करें हम, या कभी आप नजरों से कभी गुजरा है कि अरेबिक में ऐसे जहन्नुम नून के ऊपर पेश हो, नहीं है ना, उसको भी हम नोट जहन्नम करेंगे कहीं पे, लेकिन वैसे जहन्नम ही है जहां तक मैंने इसको नोट किया। ठीक है ना, तो जहन्नम ही बोलना जी चाहिए, जहन्नुम नहीं है, जहन्नम की तरफ इकट्ठे किए जाएंगे। क्यों, लियमीज़ अल्लाहुल खबीसा मिन अत्तय्यिबि वयजअल अल खबीसा बअदहू अला बअद। ताकि जुदा कर दे अल्लाह नापाक को पाक से और वो कर दे नापाक को उसके बास को बास पर। ताकि लिया मीजा जो है, मीम या जाई इसका रूट होता है ना, जी ये मुमताज करने के मानों में भी आता है, ताकि मुमताज कर दे अल्लाह ताला, ताकि अलग कर दे अल्लाह सुबहान ताला, या ताकि जुदा कर दे अल्लाह सुबहान ताला, कुछ भी कहीं सब सही है, कुछ भी जो जो भी क्लिक करे आप याद रख सकते हैं मानी। अच्छा, किसको अल्लाह सुबहान तआला अलग कर दे, नापाक को पाकीजा से, और वो कर दे नापाक को उसके बास को बास पर, फिर क्या करे, फैयर कुमहू
جَمِيعًا فَيَجْعَلَهُ فِي جَهَنَّمْ. پھر وہ ڈھیر لگا دے اس کا سب کا، پھر وہ ڈال دے اسے جہنم، جہنم میں. اُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، یہی لوگ ہیں وہ جو خسارہ پانے والے ہیں. ہاں یہ بالکل مکمل خسارہ پانے والے ہیں یہ لوگ. دیکھیں نا ضمیر فصل بھی یوز کی گئی تاکید کے لیے اور ال کے ساتھ بات کی گئی ہے کہ یہی لوگ ہیں وہی سارا کا سارا خسارہ جو ہے نا انہی کو ملے گا، خسارے میں ہی رہیں گے تمام خسارے. قل للذین کفروا ان ینتہوا یغفر لہم ما قد سلف. کہہ دیجئے ان کے لیے جنہوں نے کفر کیا، اگر وہ باز آ جائیں بخش دیا جائے گا ان کے لیے جو تحقیق پہلے ہو گیا. بخش دیا جائے گا جو تک، اچھا تو بخش دیا جائے گا ان کے لیے ہے نا، ان کے لیے جو کچھ لکھا ہوا ہے، جو لکھا ہوا ٹھیک ہے، جو تحقیق پہلے ہو چکا سلف. وَإِن يَعُودُ فَقَدْ مَضَتْ سُنَّتُ الْأَوَّلِينَ، اور اگر وہ پلٹیں گے تو تحقیق گزر چکی سنت پہلوں کی، طریقہ رکھے. اچھا سنت پہلوں کی یا طریقہ پہلوں کا جو بھی کہنا چاہے. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، اور جنگ کرو ان سے یہاں تک کہ نہ رہے کوئی فتنہ اور ہو جائے دین سارے کا سارا اللہ کے لیے. یس یہ اللہ سبحانہ نے میں آخری بتا دیا کہ ان سے جنگ کرو، یعنی کس سے؟ آپ سے سلم اور صحابہ سے کہا جا رہا ہے کہ تم سب جنگ کرو ان سے یہاں تک کہ کیا ہو جائے، نہ رہے کوئی بھی فتنہ اور ہو جائے دین سارے کے سارا کس کے لیے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے. فَإِنِ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، پھر اگر وہ باز آ جائیں تو بے شک اللہ اسے جو وہ عمل کرتے ہیں خوب دیکھنے والا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ، اور اگر وہ منہ مڑ جائیں تو جان لو بے شک اللہ کیا ہے یہ کہانی مولا ہے، مولا، اچھا مولا، سوری، مولا ہے تمہارا، مولا کا مولا ہی ترجمہ کر دیا. صحیح اردو میں بھی تو ہم مولا ہی کہتے ہیں نا. جی جی بے شک اللہ سبحانہ تعالی کون ہے؟ مولا ہے تم سب کا. نعم المولا و نعم النصیر، کتنا اچھا ہے مولا اور کتنا اچھا ہے مددگار. الحمدللہ اللہ مبارک. ٹھیک ہے چلے اللہ کا شکر ہے. اب ہم ان آیتوں کو دیکھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی واو کو پھر انہوں نے کیا لیا؟ استنافیہ. اچھا جی ٹھیک ہے، استنافیہ یا پھر عطف جو ہے نا دونوں ہی لیا جا سکتے ہیں، کیونکہ بیسیکلی تو بات پیچھے سے ہی وہی آگے بات بتائی جا رہی ہے نا، تو عطف اور استنافیہ دونوں ہی ٹھیک ہے. آگے ما نافیہ جی کانا تھی، یہ فعل ماضی واحد مذکر غائب. جی بالکل. صلاتہم نماز ان کی، یہ اضافی ہے. بالکل ہے. اور صلاتو رفعی حالت میں ہے. مضاف. کیوں؟ یہ تھی نماز ان کی، یہ کانا کی، شابش، کانا کا اسم ہے نا، اسم ہے، اسم ہے جی. ہمیشہ جو واحد مذکر غائب کے صیغے آتے ہیں نا، ہمیشہ ہم نے کہا ہے نا ماضی کے ہیں یا مدارے کو، ہم نے فوراً اس کا فائل چیک کرنا ہے. دو ہی پاسبلٹیز ہیں، یا تو فائل اس کے اندر ہوگا یا فائل نکل کر باہر آ جائے گا رفع کی فارم میں. جی تو اب ہمیں فوراً اس کے ایڈجسنٹ یہ ایک اسے مل گیا ہے پیش کے ساتھ، تو اس کا مطلب ہے یہ کیا ہے. جب ہی تو ہم نے کانا کا ترجمہ صرف کیا کیا ہے، تھی نا اور نہ تھی، یعنی بیسکلی وہ، تو وہ کیا چیز ہے؟ نماز. اب کانا کا اسم تو اب ہم آگے دیکھیں گے کہ کانا کی خبر کدھر ہے. اچھا تو یہ تو مضاف مضاف الیہ ہو گیا. آگے اندل بیتی، اندل بیتی بھی مضاف مضاف الیہ. بالکل. اندا ظرف بھی ہے، ظرف مکان ہے نا، ظرف مکان اسپیشل مضاف میں سے ہے نا، یہ اسپیشل مضاف جی، جو کیا ہوتے ہیں ظرف ہیں اور مضاف بن کر آتے ہیں نصبی حالت میں. جی ہاں. اور دیکھیں اپنی نارمل حالت میں نا، یہ بائی ڈیفالٹ یہ جو ہوتے ہیں نا کیا ہوتے ہیں، منصوب ہوتے ہیں، ان کی نارمل حالت ہی یہی ہے. ہم یہ نہیں کہیں گے کس وجہ سے یہاں پر نصبی حالت میں، these are special mudaf and these are zarf.
اینڈ ان کی نارمل حالت کیا ہوتی ہے؟ بائی ڈیفالٹ دے آر آل منصوب. ٹھیک ہے نا؟ جی جی صحیح ہے. اللہ حرف استثناء اور مکان سیٹیاں بجانا. یہ نیا لفظ ہے, اس کا روٹ کیا ہے؟ میم کاف واو. اور یہ جو ہے نا قرآن مجید میں ایک ہی دفعہ آیا ہے, ٹھیک ہے نا؟ مطلب اس روٹ ورڈ سے قرآن مجید میں یہی ورڈ آیا ہے مکان. کس کے لیے آتا ہے؟ سیٹیوں کے لیے, سیٹیاں بجانا. یہ خبر ہے سیٹیاں بجانا, باو اتا کانا کی اور خبر ہے نا, تانی. کیونکہ نصبی حالت میں ہے نا, تو اب ظاہر بات ہے پھر کانا کی خبر کہہ رہے ہو, کہہ بھی رہے ہو. اور پھر تو یہ دونوں خبر ہی ہوں گے نا, عطف ہو گئی نا, دونوں خبر ہی ہیں. ہو گیا. اور تصدیا, تصدیا کا روٹ کیا ہے؟ سواد دال یا. سواد دال اور یا, تو ہم اس کو کیا کہیں گے کہ یہ معطوف ہو رہا ہے کس کے اوپر؟ علام مکان پہ. تو کیونکہ مکان نصبی حالت میں, اس وجہ سے یہ بھی نصبی حالت میں. ٹھیک ہے جی. آگے فذوقوا. فذوقوا ذوقوا, اچھا یہ امر ہے جمع ذوقوا تو مذکر امر حاضر. ہے, جمع مذکر حاضر کا, ٹھیک ہے نا؟ جی. اور فا کو فصیحہ کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے؟ مطلب جی. اور جب کوئی بات ہم کھول کے بتاتے ہیں نا, تو اس فا کو جی. فصیحہ ہی کہہ دیتے ہیں لوگ. تو پس کیا کرو, اب تم لوگ سب چکھو. کیا چیز چکھو؟ جی. عذاب. عذاب اور یہ مفعول ہے. بالکل ہے. بما کنتم تکفرون. جی بما جاری اور اسے ما موصولہ بھی ہوگا. بالکل ما اور موصولہ ہے, لیکن اس کا پھر مجرور اسم ہے. مجرور اسم ہے جی. کنتم تھے تم, یہ ماضی کا جمع مذکر حاضر ہے. جی جی بالکل, فعل جی. ناقص ہے نا. جی کانا ہی کہ اس میں سے آ رہا ٹیبل میں سے. جی. اور تکفرون فعل مضارع جمع مذکر حاضر. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. تو اب دیکھیں جہاں پہ کانا آیا, تو یہاں جہاں پہ اس کے ضمائر بالکل اس کے ساتھ لگے ہوتے ہیں نا, جیسے کنتم ہے اور کیا چیز ہے, کنا جیسے, مطلب اگر اس کے جو ہمیں صاف اس کے ساتھ فائل یا ضمیر اس کے ساتھ لگی ہوئی ہے نا, تو وہ تو پھر ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ اس کا اسم جو ہے نا بیسکلی اس کے ساتھ, یہ کنتم میں جب بھی ہم نے ترجمہ بھی کیا نا, تھے تم سب. جی جی. تو کیا چیز؟ تکفرون. تو اب تو ظاہر بات ہے اس کی جو مبتدا, نہیں مبتدا نہیں اسم, ٹھیک ہے, اور اس کی خبر, تو کانا کی خبر وہی منصوب ہوتی ہے نا, لیکن اب یہ فیل کی فارم میں آ گئی, تو کوئی بات نہیں, فیل کی فارم میں بھی آ سکتی ہے. تو لہٰذا اب ہم, ہاں اس کو اب ہم کیا کہہ دیں گے, کانا کی خبر ہے, محلن منصوب ہے. یہ اگر اسم ہوتا تو وہ تو ہمیں پتہ چل جاتا کہ نصبی حالت میں, تو اب اس کو بھی ہم منصوب کیسے کہیں گے, تو محلن منصوب کہہ دیں گے. ٹھیک ہے چلے الحمد للہ آگے چلتے ہیں. ان الذین, ان مشبہ بالفعل اور الذین, ان کا اسم ہے. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ پھر اس کی حالت کیا ہوئی؟ ان کا اسم مرفوع منصوب ہوتا ہے. ان اللہ یاد رکھا کرے ہمیشہ, کیونکہ ان اللہ تو کبھی بھی نہیں ہوتا ہے نا. کسی بھی اگر یاد رکھ رہے ہیں نا, کوئی ایگزامپل اپنے مائنڈ میں رکھ لیا کریں, پھر الحمدللہ پھر وہ ایگزامپل ہمارے ذہن میں ہوگی, تو ہمیں پھر رول بھی ہمارے ذہن میں. کانا اور انہ دونوں کا اسم نہیں, ایک کو یاد رکھ لینا, ایک کو یاد رکھیں, دوسرا اس کے بالکل اپوزٹ ہے. انہ کا اسم منصوب ہوتا ہے, اور انہ کا بیسکلی جو اسم یا مبتدا جو ہے نا وہ منصوب ہوتا ہے, اور اس کی خبر مرفوع ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا, ایک منصوب ہے اور ایک مرفوع ہے, اور کانا بالکل اپوزٹ ہے. جو کانا ہے اور کانا کی جو باقی اور فیملی ممبرز جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں, کانا کا اسم جو ہے نا وہ رفیع حالت میں ہوتا ہے, اس کا منصوب تھا انہ کا, اس کا مرفوع ہے, اور کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے, اس کی خبر انہ کی خبر جو ہے نا وہ مرفوع ہوتی ہے, اور کانا کی جو ہے نا خبر منصوب ہوتی ہے. دے آر بوتھ اپوزٹ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا کفرو ماضی جمع مذکر غائب. جی. اور ینفقون, ہاں یہ فعل مضارع جمع مذکر غائب. ٹھیک ہے. اموالہم اپنے مالوں کو, اموالا یہ ہے, انا
کی خبر ہاں وہ نہیں سب خرچ کرتے ہیں مالوں کو، اس کا مفعول ہے ہاں نہیں ينفقون. سارے اس کا مفعول ہے، سارے ہاں مفعول منصوب ہے، ہم اموالہم اموالہم بھی اضافی ہے، جی بالکل ہے. مضاف منصوب کیوں ہے؟ کیونکہ ينفقون کا مفعول ہے یہ. مفعول ہے جی. آگے لی لام لام تعلیل ہے بالکل علامہ تعلیل. اور یہ کیا کرتا ہے؟ اور مدارے کو منصوب کر دیتا ہے نا، منصوب کر دیتا ہے تو جی. اس نے کہ مدارے کو منصوب کیا ہوا ہے. جی یہ جمع میں ہے نا، اس کا نون نون اعرابی غائب ہے نا، جی نون اعرابی جی گر گیا ہے تو بس ٹھیک ہے. جی اس کا روٹ کیا ہے؟ جی یا سدو کا سواد دال دال بس. بالکل ٹھیک ہے، الحمدللہ مدارے منصوب ہو گیا. آگے ان سبیل اللہ. ان سبیلی جاری سبیل اللہ اضافی الحمدللہ بالکل ٹھیک ہے. آگے فسینفقونہا. فا فصیحہ ہوگا پھر. فا کو انہوں نے استنافیہ لیا، ٹھیک ہے نا. اچھا استنافیہ سین جی حرف استقبال بالکل، حرف استقبال آ اور گیا. استقبال اور ينفقون یہ فعل مدارے جمع مذکر غائب بالکل، نون فا قاف اس کا روٹ ہے نا. ہاں کی ضمیر بالکل ٹھیک ہے واحد مؤنث غائب کی غائب، بالکل ٹھیک ہے. تو پھر اس کی حالت کیا ہوگی؟ پھر فیل کے منصوب ساتھ لگی ہے نا، متصل بس ٹھیک جی ہے. منصوب متصل ہے، واحد مونس غائب. وہ ہم نے جی پہلے کر لیا تھا کہ مال کی وجہ سے یہ مونس ہے. جی مال مونس ہاں ہوتا ہے نا، مال پیچھے کیونکہ اموال آ رہا ہے نا، تو یہ جمع مکسر غیر عاقل ہے، اس وجہ جمع سے واحد مکسر غیر مونس ہے. عاقل جی. بالکل ٹھیک ہے، الحمد للہ. ثم عطف اور تکونو وہ ہو جائیں گے، یہ بھی فعل مدارے واحد مذکر حاضر نہیں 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 واحد مونس تکونو غائب ہے یہ، ہاں سوری سوری واحد مونس غائب ٹھیک ہے نا. اگر حاضر ہوتا پھر تم کر کے ترجمہ ہاں کرتے نا، ہاں تکونو تم ہوتے صحیح ہو یا صحیح ہوگے، تو وہ ہمیں پتہ ہی سب واحد مونس غائب کسی کے کیوں آ رہے، وہ مالوں کی اموال کی وجہ مال سے. جی. علیہم جاری حسرتن حسرت وہ ہو جائے گا، یہ عام مقول ہے تکونو کا کانا کی خبر، تکونو. اچھا کانا کی کھانا خبر کی کہتے ہیں نا، خبر کانا کا اسم، کانا کی خبر. تو کانا کا اسم اس کے اندر ہی ہے نا، وہ ترجمہ کیا ہے نا ہم نے، وہ ہو جائے گا، حالت ہاں وہ لکھا ہے نا، تو بس کا مطلب ہے کانا کا اسم اس کے اندر ہے، اور کانا کی خبر جو ہے نا وہ کیا ہوگی؟ حسرت. جی. جب نصبی حالت میں ثم عطف یغلبون وہ مغلوط کیے جائیں گے، یہ مدار مجھول مدار مجھول کی دو میں نے کیا آپ کو اسپیسیفک باتیں بتائی تھیں کہ ہمیں کیسے پتا چلے گا مدار مجھول کا سیگا ہے؟ علامت مدار پہ پیش اور سارے اعراب اوپر اور اعراب نہیں کہتے حرکات. ہاں حرکات اوپر اور عین کلمے پہ زبر، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، یہ ضرور یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے نا. عین کلمے کے اوپر ہمیشہ زبر ہوگا، جی کیونکہ بعض دفعہ کوئی اس کے بھی سیگے ہوتے ہیں مطلب وہ مجھول کے نہیں ہوتے، لیکن وہ اس کے اندر کیونکہ حرف علت یوز ہوئے ہوتے ہیں، تو وہ بھی کوئی ماضی کے یا تو وہ ان کے بھی حرکات ساری اوپر آ جاتی ہیں مدارے کے بیسکلی نا. تو جی پھر کیا ہوتا ہے، پھر ہم اس کے اندر پھر کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ یہ جو ہے نا کس کا مجھول کا سیگا ہے، تو حالانکہ وہ مجھول کا نہیں ہوتا، وہ سمپل ہی کا ہوتا. تو عین کلمے پہ زبر، ٹھیک ہے نا، دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ. علامت مدارے پر پیش، عین کلمے پر زبر، ساری حرکات اوپر، بس جی مدارے مجھول ہو گیا. آگے ہاں والذینا واو عطف عطف لیا ہوگا نا. ہاں جی بالکل، جی عطف اور الذینہ اسم موصول جمع مذکر بالکل ٹھیک ہے. اور کفر. کفرو ہاں فعل ماضی جمع مذکر غائب بالکل ٹھیک ہے. الى جہنم الى طرف جہنم چلیں تو تو جاری یہ ہے سمپل، الا الى حرف جر ہے نا، جہنم. اچھا تو یہ جہنم غیر منصرف اسم ہے، اوکے اس کی ٹھیک مجرور ہی ہے، اس کی جری حالت یہی ہوتی ہے، جہنمو جہنما جہنما، اچھا ٹھیک ہاں ہے نا. تو دس یہ از جاری ہو گیا مجرور اینڈ دس از غیر منصرف ہے، جب بھی کیونکہ اس نے زیر قبول نہیں کی. جی. یحشرون پہلے مدارے جمع مذکر غائب مدارے مجھول جی علامت مدارے پر پیش، عین کلمے پہ زبر ہے، جی جی ساری حرکات اوپر ہیں، مدارے جی مجھول. تو اب دیکھیں نا، دو مدارے مجھول کے اس کے اندر آ گئے نا، ٹھیک ہے. تو دونوں کے نائب الفاعل اسی کے اندر ہیں یا کہیں باہر اسی کے نکلے؟ اندر اسی کے اندر ہیں، جب ہم ترجمہ جی بھی یہی کیا، وہ سب
ज्यादातर इनके जो होते हैं ना वाहिद मुजक्कर गायब और वाहिद मोनस गायब की जो है ना वो निकल कर बाहर आते हैं, बाकियों के यूजुअली अंदर ही होते हैं, क्योंकि जब तर्जमा हम कर देते हैं ना वो तस्निया होंगे तो वो दोनों करेंगे, जमा होगा तो वो जी सब कर देंगे, तुम सब, ये तो ना हम, तो वो उनके ज्यादातर फिर अंदर ही होते हैं। ये ज्यादा मसला किसका होता है? वाहिद मुजक्कर गायब का और वाहिद मोनस गायब का, ठीक है। जी अच्छा एक चीज में हमें हमारी इसके अंदर रह गई है, हमने वो क्या देखा, ये वल अल्लजीना जो आपने मुझे बताया था, इसके आपने मुझे अरबी हालत नहीं बताई। वो जिन्होंने ये है और वो लोग जिन्होंने कुफर किया, ये फाइल है मर रफ़ई हालत में नसीब नहीं नसबी हालत में है, नसीब ये ऐसे मौसूल है, मातूफ मतलब मंसूब है ये, मातूफ किसके ऊपर हो रहा है? अला इन लदीना पे, क्योंकि उन्हीं लोगों की बात हो रही है ना। देखिए आयत कहाँ से शुरू हुई थी, इन लदीना, ठीक है ना, तो बेशक वो लोग, तो यहाँ पर इन्ना की वजह से क्या हुआ था, अल्लदीना, इन्ना का इसे मैंने था, ये नसबी हालत में था। और किसकी बात बताई जा रही है? उन्हीं लोगों की जिन्होंने कुफर किया, वो खर्च करते हैं, अच्छा तो फिर अच्छा आगे से फिर इसीलिए वाव अतफ आया है ना वल्लदीना में भी, जी तो फिर क्या हुआ, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया, तो उन्हीं लोगों की बात हो रही है। तो ये अल्लजीना जो है ना, ये पहला वाला जो जहाँ से आयत शुरू हो रही है उस वाले अल्लजीना पे मातूफ हो रहा है, तो वो क्योंकि मंसूब है इस ओके वजह से ये भी मंसूब है, सही ठीक ठीक है ना, इट मेक सेंस ना जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। चलो आगे, लियम लियमीजल बाहू, क्या रूट है ये इसका? मीम या ज़ेई इसका रूट है, लामे तालील और ये मुदारे मंसूब है, बिल्कुल है, वाहिद मुज़क्कर गायब मंसूब हो गया वाहिद ली की वजह मुज़क्कर से। गायब जी, अल्लाह इसका लफ्ज़ अल्लाह इसका फ़ाइल है, इस वजह से हाँ रफ़ई हालत में है, बिल्कुल ठीक है, अल-ख़बीसा ये मफ़ूल है मंसूब है बिल्कुल है, यमीज़ा का मफ़ऊल है ना, जब भी जी नसबी हालत में। आगे मिनत जी तय्यब, तो ये जारी है, बिल्कुल ठीक वाव है, अतफ और फिर या जाला वो कर दे ये फेल मदारे सिंपल है, वाहिद, मुदारे, हाँ ये भी मंसूब होगा, हाँ बिल्कुल है, क्यों? मुदारे मंसूब वाव अतफ है, वाव उस पे यमीज़ा अब ये पे किसके ऊपर आता फोर है पीछे, मतलब ये ली का असर ही आगे चल रहा है ना, ली जी ने क्या किया था, यमीजा को मंसूब किया था ना, जी तो इसी तरीके से वाव अतफ आया तो फिर वही वाला ली का असर आगे गया, तो इसने भी क्या किया है, यज अलू को यज अला बना दिया। जी इसको हम इस तरह कहेंगे कि मातूफ अला, इन्होंने कहा है, एक मिनट मैं चेक कर लेती हूँ। बस ठीक है, इन्होंने तो कुछ नहीं बोला, इसको बस अतफ ही बोला। अब चले हम क्या नाम है, हम आसमा, आपको इतना मिस किया ना जब हम ट्रांसलेशन कर रहे थे फ्राइडे को, आसमा हैं आप जी ये हमें कहना चाहिए मातूफ अला यमीजा, या फिर हम सिंपल ये कहेंगे? हाँ, क्योंकि वाव अतफ का है और उसने ही इसको जो है मुदारे मंसूब किया है ना, हाँ तो जाहिर है वो अतफ इसी पे हो रहा है, वो क्योंकि यमीजा पे, आला का के मन मुदारे मंसूब होने का कोई रीजन नहीं है ना तो अतफ वो की तो हो वजह से। गया, बस मातूफ हाँ अला यमीजा, बस ये ठीक है ना सेंटेंस, हाँ ऐसे ही होगा बस ठीक है। आगे जी। एक्सक्यूज मी, मैं एक बात करूँ जी। जी शगुफ्ता, जी मुझे जो है, मैं अभी थोड़ा सा वर्क कर रही हूँ अरबी में, तो मेरा तो बिल्कुल वो, तो मुझे थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, तो मेरा ये सारा इससे ना अभी आप चीज। परेशान ना हो, अभी तो आपकी सेकंड क्लास है ना ये, तो आपने तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने बताया था, आपने तो अरबिक में ही माशाल्लाह आप कुछ कर रही थी ना, जी वो बहुत बिगिनिंग का है, तो ये काफी चीजें जो हैं, तो वो थोड़ा सा मुझे अभी वर्क कर रही हूँ मैं इसमें, अभी हुआ नहीं है, तो आप लोग तो बहुत आगे हाई लेवल का पढ़ रहे हैं, तो नहीं नहीं कोई हाई लेवल नहीं है, ये बिल्कुल बेसिक लेवल है, नॉट हाई लेवल, तो बहुत सिंपल सिंपल सी बातें हैं। लेकिन जब आपने ये अरबिक का जो अपना कोर्स करी थी और उसके अंदर ये आपने 3 साल तकरीबन पढ़ा है ना, जी मैंने सिर्फ अरबी नहीं पढ़ा, मैंने सारा फिक शरिया
तो वो सारा कुछ। तो अभी जो मैं ना सिर्फ और सिर्फ अरबी पे कर रही हूँ, तो अभी फोकस कर रही हूँ ताकि मैं काफी इसके रूल रेगुलेशन ना काफी समझ ये सकूँ। जो हम जो भी अभी एनालाइज करें आयतों को या हम जो बात करें आप उसको फॉलो करें या किसी चीज को, या आपके लिए सब चीजें ये नई है बिल्कुल? नहीं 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 है, लेकिन उनके जो रूल है ना उनको मुझे थोड़ा सा और उस पे काम करना है। तो हाँ तो कोई बात नहीं, आप जितना मतलब अगर आप उसको जो है ना वो थोड़ा सा उसको समझती जा रही हैं और थोड़ा सा कुछ कुछ अंडरस्टैंड कर रही हैं सब चीजें तो अल्हम्दुलिल्लाह। या आप जितना हम आप हमारे साथ रहेंगी और क्लास अटेंड करती रहेंगी तो इंशाल्लाह तआला आपको मे भी ज्यादा अरसा नहीं लगेगा, आप इसको समझ आ जाएंगे आपको ये चीजें। तो और ग्रामर आपकी की बुक अगर कोई अरबी क्लास है अगर मैं वो अटेंड कर लूँ तो ज्यादा बेटर नहीं होगा मेरे लिए? कौन सा अरबी क्लास, कोई आपकी अरबी क्लास नहीं होती है? उसमें क्या करेंगे इसके और अरबी क्लास इसके में क्या? हाँ रूल रेगुलेशन जैसे आप लोग अभी बात कर रहे हैं ना, कि जैसे मैंने वो रूल बताया था वो वाला आपने हमने सीखा था, तो वो तो मैंने मिस कर दिया ना। ये सब चीजें हम बहुत दफा रिपीट करते हैं। आपको अच्छा कोई चीज अगर स्पेसिफिक आपको अगर लग रही है कि मुझे बिल्कुल नहीं समझ आ रहा, आप पूछ लें क्लास में, हम उसको दोबारा से रिपीट कर देंगे। ठीक है, अगर रोज का अगर आप एक एक चीज भी आप किसी को आप फॉलो करती जा रही हो, एक एक चीज भी सीखती जाती है सीखती जाएंगी तो अल्हम्दुलिल्लाह। कोई आप ये ना करें कि मैं दोबारा कोई क्वेश्चन नहीं कर सकती, यहाँ हम लोग सब सीखने के लिए बैठे हैं। ठीक है, और ये इंशाल्लाह ताला अगर आप इस कोर्स में अगर रजिस्ट्रेशन करवा लेंगी ना तो ये एग्जाम में इस तरह से कोई अरबिक ग्रामर के ये ऐसे नहीं पूछा जाता। ये हमारे बस हम थोड़ा सा अल्लाह ताला की तौफीक से ना थोड़ा सा हम ये एक्स्ट्रा कर रहे हैं ये, वरना सिर्फ अगर आप ये वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन याद कर लेंगे ना, यू आर जस्ट रिक्वायर्ड टू लर्न एंड लर्न बाय हार्ट। ये जो ट्रांसलेशन आपको लिखी नजर आ रही है ना, और आपके पास जूस भी है, आ गया आपके पास जूस? कब तक नहीं पहुंचेगा? नहीं अभी नहीं आया, अच्छा तो कब तक आ जाएगा? अभी उन्होंने ऑर्डर दिया है, आ जाएगा इंशाल्लाह। ओके इसके ठीक टू वॉल्यूम है ना, 1 एंड 2, किस चीज के? इस जूस के आप लोगों के जो खुदा का जो होता है। 1 एंड 2 वॉल्यूम से क्या मुराद है? हमारे जो है ना या तो आप डिफरेंट उससे मिलते हैं ना, या तो एक सेट सेट ले लें वो 10 10 जूस का मिलता है, या फिर आपने अलग अलग अपने पारे लेने हैं तो वो भी अलग अलग भी मिल जाते हैं। सिस्टर 38 वॉल्यूम वन एंड ये वॉल्यूम एक टू मिनट, ये जी बताएं हाँ, ये वॉल्यूम 1 और वॉल्यूम 2 ही आए हैं, अब नए जो आए हैं ना मैंने पता किए थे, जी, जो उसी वन का टाइम है टू 15 तक के हैं और 16 टू 30 तक के हैं। जी, मैंने वही ऑर्डर दिया है जी। कितने मोटे जी होंगे ना, तो सुभान अल्लाह। हाँ, लेकिन ना उसके अंदर मैंने देखे थे, वो आयशा ने भी कहा था कि अगर लाने हो तो वो लेकर आइएगा, लेकिन ना उसके अंदर ये है कि उसके अंदर एक तो ये कि साइज इससे थोड़ा छोटा है, जो हमारे पारे का जो साइज है उससे छोटा है, और दूसरा ये कि उसके अंदर ना ब्लैंक पेज जो हमारा दिया होता है ना, इसमें हम लिख रहे होते हैं अपनी ग्रामर वगैरह जो कुछ, वो नहीं दिया हुआ उसके अंदर। ओह अच्छा, ये पता नहीं क्यों, हालांकि एक पेज भी अगर हाँ दे देना तो साथ साथ कुछ नोट्स लिखने वो बहुत आसानी हो जाती है, वरना फिर अलग कॉपी बनाओ फिर वो भी खोलो एग्जैक्टली, तो वो फिर ना, तो। और वो दूसरी बात ये है कि क्योंकि हमारे तो 10 12 हो चुके थे, तो वो आयशा ने मंगाया था मुझसे, लेकिन वो अलग सेपरेट देते भी नहीं है, उन्होंने कहा पूरा सेट मिलेगा तो मिलेगा, वरना अलग से नहीं मिलेगा, 15 से 20 30 तक का नहीं मिलेगा अच्छा पूरा ले 1 से 30? पूरा ले। जी हाँ ओके ठीक है। तो शगुफ्ता आप फिर क्या प्रेफर करेंगी? मैं वही सोच रही हूँ, मैं फ्राइडे की ले लूँ क्लास, ये वाली तो होल ग्रामर की है, तो मैं या फिर आज की मुझे रिकॉर्डिंग कुछ मिल जाए तो। रिकॉर्डिंग हमारे मैं आपके लिए अवेलेबल होगी, अगर आपने दोबारा सुनना हो ना ये आप आराम से दोबारा भी सुन सकती हैं। क्योंकि आप लोग फ्लो में अपना आप लुक कर रहे हैं कि अच्छा इसका ये होना चाहिए, अच्छा इसको होना चाहिए, तो मैं तो बिल्कुल आपको बताया ना, मैंने वन आपको ऐप बताई थी ना लास्ट क्लास में, आपने खोल के रखी है सामने? हाइव जी। हाँ, वो अपने सामने खोल के रखें सिर्फ एक रेफरेंस के लिए ना, उसी से हम जो है ना वो साथ को टैली करते हैं कि ठीक है ये ठीक है ये ठीक है इसके साथ। ठीक है, और टेलीग्राम पे इंशाल्लाह ताला मैं आपको अपने ग्रुप में ऐड कर लूंगी, तो वहां पर हम अपनी क्लास की सारी रिकॉर्डिंग्स डालते जाते हैं, तो जिसने दोबारा अगर कुछ चीज सुननी हो, रेफरेंस लेना या कुछ भी, तो आप वहां जाके दोबारा भी सुन सकती हैं। ठीक है, जी तो मुझे आप एक मैसेज करिएगा तो मैं इंशाल्लाह ताला आपको टेलीग्राम में फिर इंशाल्लाह ताला ऐड कर लूंगी ग्रुप में। तजवीद जो है ना इस कोर्स का पार्ट है, ये अलग से नहीं है, जो आयतें हम करते हैं उसी की तजवीद, ये पूरा एक कोर्स है, ये कोई सेपरेट कोर्सेज नहीं है। तजवीद है, वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन है, तफसीर है, फिर इसके एग्जाम्स होते हैं, और फिर ये हम जो भी जितना भी आयतें कवर करते हैं
پھر یہ ان کے گروپس ہوتے ہیں جو یہ سناتے ہیں زبانی آیتیں, مطلب جتنا بھی ہمارا لیسن ہوتا ہے پھر یہ لوگ یاد کرتے ہیں اور پھر یہ اس کے اوپر گریڈنگ ہوتی ہے, جس کے اندر وہی تجوید سنی جاتی ہے اور انہیں آیتوں کی ٹرانسلیشن سنی جاتی ہے اور روٹ ورڈز, یہ ہے مین اس کے اندر یاد کرنے والے. باقی استاذہ کی ہم تفسیر سنتے ہیں وہ آپ سنتی جائیں, اس میں مین مین پوائنٹس لکھتی جائیں, کیونکہ ایک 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 جو ایگزام ہے نا وہ آپ جو فہم کے سوال جب سارے نوٹس لکھیں گے نا اس میں سے ہوتا ہے, وہ اوپن بک ہوتا ہے, اور دوسرا ایگزام جو ہوتا ہے وہ کلوز بک ہوتا ہے, جس کے اندر زیادہ تر یہی ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن ہی اور روٹ ورڈز ہی پوچھے جاتے ہیں, اور وہ کلوز بک ہوتا ہے, اس کے اندر آپ کو کوئی بک کھولنا الاؤ نہیں ہوتا, لیکن بہت ایزی ایگزام ہوتے ہیں, ملٹیپل چوائس ہوتے ہیں. تو میں نے کتنی کلاسیں مس کی ہیں, یہ تو میں نے تو اب جز نمبر 1 سے لے کر تو آپ یہ دیکھیں نا 9th الحمدللہ کر دیا, تو اٹ ڈزنٹ میٹر, اس سے کوئی نہیں فرق پڑتا, اس کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ جہاں سے بھی آپ کو اپرچونیٹی مل رہی ہے الحمدللہ وہاں سے آپ لیتے جائیں, باقی جتنے رہ گئے ہوں گے تو وہ آپ جو ہے نا آخر میں دوبارہ اس کو کمپلیٹ کر لیجیے گا 1 سے لے کر 9 تک, لیکن جہاں آپ کو مطلب 10 سے آن ورڈ جگہ آپ کو مل رہے ہیں تو وہ تو لے لینا, ٹھیک ہے نا, اٹس اپ ٹو یو, آپ دیکھ لیں ایک دو ہفتے کلاس اٹینڈ کر کے, اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کا الحمد للہ یہ بینیفیشیل ہے اور آپ کو کوئی فائدہ ہو رہا ہے اور آپ الحمد للہ کوپ کر سکتی ہیں, جو کہ کر لیں گی, کوئی مشکل چیز نہیں ہے, یہ مشکل نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے کہا یہ بہت آسان ہے, صرف ہماری آپ ہماری طرف سے ایک موٹیویشن, ڈیڈیکیشن اور سنسیریٹی چاہیے, یہ اللہ تعالیٰ یہ آسان کرتے ہیں, ہمارے بس کی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو اپنی طرف سے اپنا پکا ارادہ رکھیں کہ میں نے, کیونکہ اس کے بغیر کوئی وے آؤٹ نہیں ہے نا, اس کے بغیر کوئی وے آؤٹ ہے کہ ہم نے قرآن مجید, ہم اگر ہم ویسی ویسی پڑھتے جا رہے ہیں اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہا یہ ہم کیوں اتنا ہم ڈیپ میں ڈیپ جا رہے ہیں اور ہم یہ ہے تو یہ ہے, کیونکہ تاکہ ہمیں ورڈس کی انڈرسٹینڈنگ ہو, ہمیں سمجھ آئے یہ پیش کیوں ہے یہاں پہ, یہ زبر کیوں ہے یہاں پہ, اس ورڈ کا کیا مطلب بن رہا ہے, اس میں کیا ہے, یہ سب اس کی بیسک انڈرسٹینڈنگ کے لیے ضروری ہے, ورنہ پڑھنے کو تو یہ آپ تو پڑھ کے ختم کمپلیٹ بھی کر سکتی ہیں, پڑھ لیا قرآن مجید سمپل, تھوڑا سا اپنے تفسیر سن لی, درس ٹائپ اور تو بس ہو گیا, لیکن وہ بات تو نہیں آئے گی نا جو جس طریقے سے مطلب ایک ڈیپلی انڈرسٹینڈ کرنے میں, الفاظ کو دیکھنے میں, روٹ ورڈز اور ٹرانسلیشن اور تفسیر اور اس کے ورڈ انالیسز اور سب چیزیں پھر یاد کرنا, ٹھیک ہے نا جی. ہاں وہی ٹائمنگ کا دیکھ رہی تھی نا یہ, کیونکہ ابھی مجھے بیچ میں سے وہ میرا ڈسکنیکٹ ہو جائے گا کیونکہ مجھے جانا ہے, تو کوئی بات نہیں, تو ایک آدھ دن کی بات ہے نا, یہ کوئی ہمیشہ تو نہیں ہوگا نا, تو یہ دو دن تو آپ جو ہے نا, دو دن بھی نہیں, 1.5 ڈے آپ ڈیڈیکیٹ کر لیں کچھ آورس, الحمد للہ دیز آر, اس سے زیادہ کوئی بہتر چیز اور نہیں ہو سکتی, اور یہ ورتھ اٹ ہے, سب سے بہترین یوز ہے یہ ٹائم کا. پھر آپ اس کو گھر میں دوبارہ دوبارہ پڑھیں گی 7 ٹائمز, یہ اپنا ان کو لیسن اپنا ریوائز کرنا ہوتا ہے, یہ یاد کر کے پھر یہ گروپ میں سناتے ہیں 7 ٹائمز, تجوید کا لیسن بھی 5 ٹائمز ان کو پڑھنا ہوتا ہے, جو بھی انہوں نے نیکسٹ دن جو ہے نا وہ نیکسٹ ٹائم کلاس میں سنانا ہوتا ہے, ایک ہی دن ہمارے گروپ ہوتے ہیں ٹیوزڈے کو, فرائیڈے کو نہیں سناتے, ٹھیک ہے. تو دو ایک دو ہفتے آ کے کلاس کا پیٹرن دیکھ لیں, الحمدللہ چیزیں دیکھ لیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ, یہ کوئی مشکل نہیں ہے, یہ بات اپنے دماغ سے نکال دیں کہ یہ مشکل ہے, مشکل نہیں ہے, ہاں آپ محنت کرنی پڑے گی, وہ تو ہر چیز کے لیے کرنی پڑتی, اور اس کے لیے جو آپ محنت کریں گی وہ سب ورتھ اٹ ہے, اس میں آپ کو کوئی نقصان نہیں ہو رہا کسی بھی چیز کا, ایوری تھنگ از گوئنگ ان دا ورشپ آف اللہ سبحانہ تعالیٰ, عبادت میں ہے نا جی, وی آر ڈوئنگ ورشپ الحمد للہ سبحانہ تعالیٰ, توفیق آف صرف اور صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ, یہ ہم کوئی فالتو, ہمارا کوئی ٹائم نہیں ہے ہم کوئی ویسٹ کر رہے, اس سے زیادہ بیسٹ یوز آف ٹائم کوئی ہو بھی نہیں سکتا, ٹھیک ہے نا جی. تو اور کوئی اس کے اندر وہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, مجھے یہ نہیں آ رہا, اس کے اندر وہ نہیں آ رہا, ڈزنٹ میٹر نہیں آ رہا, ایٹ لیسٹ اف یو آر ان دا کلاس الحمد للہ یو ول گوئنگ ٹو اچیو سم تھنگ, ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ میرا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے یہ, اور سیکنڈ کلاس میں آنے کے بعد تو یہ بالکل بھی نہیں, ابھی تو آپ کو یہ دیکھیں, یہ تو ہم کب سے پڑھ رہے ہیں نا, تو آپ کسی سے کمپیئر مت کریں, جہاں آپ ہیں نا صرف آپ کو اپنے آپ سے ہی کمپیئر کریں بس, اف یو آر لرننگ سم تھنگ ایوری ٹائم الحمد للہ, ٹھیک ہے, اور کوئی بات اگر آپ کو پوچھنی ہے تو آپ پوچھ سکتی ہیں بیچ میں سے, اٹس اوکے جی, اچھا ٹھیک ہے. سسٹر ایک چھوٹا سا وہ ہے سجیشن, کہ اگر یہ اس کلاس میں الحمدللہ آتی رہیں, لیکن کہیں پر جیسے کوئی بیسک کورس بھی عربک کا آن لائن دیکھ لیں تو وہ بھی کرتی رہیں ساتھ میں, تاکہ ہم کو زیادہ مشکل نہ لگے. وہ ہم انتظار کری تھی میں, یہ لوگ ہمارے جو بینا والے جو اب انہوں نے انٹینسیو 2 جو شروع کرایا, جب یہ انٹینسیو 1 اگر دوبارہ سے ریپیٹ کریں نا
تو ہم ان لوگوں کو اور کچھ اور لوگوں کو بھی ریکمینڈ کر سکتے ہیں نا کہ وہ بیسک عربی. پتہ نہیں یہ کریں گے کہ نہیں پتہ نہیں, لیکن آن لائن تو ان کے سارے یہ موجود ہیں نا, تو یہ ان کو بھی دیکھ لیں گے نا, تو ان کے لیے بڑی آسانی ہو جائے گی اس چیز میں, ان کو اتنا مشکل نہیں لگے گا پھر. لیکن یہاں آتی رہیں سنتی رہیں ورڈز, کیونکہ ہمیں اس چیز ہمیں بینیفٹ جب بہت زیادہ ہوا تھا جب ہمیں یہ سب کچھ یہاں ہم کر رہے تھے اور ہمیں وہاں سے بیسک دیکھنے کو ملا تو ہمیں بہت آسان لگا الحمدللہ. تو کہاں سے بیانا جی بیانا والے آن لائن ایک واٹس ایپ گروپ بنا کے ایک کورس کروا رہے تھے تو ہم سب نے وہ جوائن کر لیا تھا, تو انہوں نے بالکل بیسک سے شروع کیا اور بیسک سے سمجھانا شروع کیا, بیسک سے بتانا شروع کیا. ابھی نہیں ہے تو ابھی وہ انٹینسو پہ چلے گئے ہیں, ان کے پہلے 33 لیکچرز ہیں. آپ کو اگر چاہیے تو میں آپ کو واٹس ایپ گروپ پہ وہ فارورڈ کر دوں گی. یا ہمیں مطلب الاؤ ہوتا ہے دیکھنا چاہتے ہیں, مطلب انہوں نے کاپی رائٹس دیے ہوئے یہ کہ ہم اگر ان کو آگے, کیونکہ اگر یوٹیوب پہ تو انہوں نے ڈالے ہوئے ہیں, لیکن ہم یہ صرف اسٹوڈینٹس کے لیے ہیں یا پھر ہم کسی کو بھی آگے فارورڈ کر سکتے ہیں؟ یہ پوچھنا ہے. جیسے وہ مومنہ ہے ان سے اجازت لے سکتے ہیں, ان سے پوچھ سکتی ہیں کہ کوئی اگر انٹینس پہ جوڑنا چاہتا ہے تو وہ ان کے لیے کیا وہ ہے کہ وہ کوئی ان سے پوچھ سکتے ہیں. جیسے ان سے ہم پرسنل میسج کر لیتے ہیں نا آسما, آپ کو کوئی آئیڈیا ہے؟ میسج کر کے پوچھا جا سکتا ہے. یا تو یہ انٹینسو یہ البینہ والا کر سکتی ہیں, یا پھر ابھی برادر عامر سہیل کا نیا کورس شروع ہو رہا ہے فیبروری میں. فیبروری آدھا گزر گیا. ہاں جی 20 سے ہو رہا ہے شاید, 20 سے شروع ہو چکا. نہیں آسما ایک تو ان کا شروع ہو چکا نا. ہاں تو وہ ابھی تو بیسک ایک آدھ کلاس ہی ہوئی ہوگی تو وہ بھی جوائن کر سکتی ہیں. اس میں جو ہے نا اس میں بھی جی 3 یا 4 لیسن ہوئے ہیں بس. ہاں ٹیسٹ وغیرہ ہوتے ہیں, ہر ہفتے کا ایک ٹیسٹ پیپر ہوتا ہے جو سالو کر کے دینا ہوتا ہے, تو اس سے بہت پریکٹس ہو جاتی ہے. تو اگر تو وہ میں چیک کر لوں گی, میرے پاس آتی ہے اس کی ڈیٹیل نا, تو اگر عامر سہیل کا کر لیں تو وہ بھی بہت اچھا ہے. وہ تو بلکہ آئی ڈونٹ تھنک کہ اس میں اتنا مشکل بھی ہوگا, کیونکہ وہ تو میرے حال سے وہ آل اوپن وہ ایوری ون ہے شاید, اس میں کوئی ایسا مسئلہ بھی نہیں ہے. ہاں انہوں نے دوبارہ برادر عامر سہیل نے دوبارہ سے کلاسز شروع کی ہیں. اچھا جی ہو گئی نا وہ شائستہ نے پتہ نہیں سب کا نام ڈال دیا تھا, پتہ نہیں کس نے ڈالا ہے واللہ عالم. تو مجھے ہر ہفتے اس کے ٹیسٹ پیپرز وغیرہ سب کچھ آ رہے ہیں. 3 یا 4 کلاس ہو چکی ہیں ان کی. ہاں تو وہ ابھی بیسک 3-4 کلاسز میں بھی اسی میں شروع کیا ہوگا انہوں نے. سسٹر شگفتہ آپ نا اس کو جوائن کر لیجئے, تو اس میں آپ کو ابھی 3-4 ہی ہوئی ہیں تو آپ کو اتنا مشکل بھی نہیں ہوگا. اچھا تو اس کا کیا ایسی میں یوٹیوب میں سرچ کروں تو آ جائے گا؟ نہیں اس کو اگر آپ جیسے ایز اے کورس کرنا چاہتی ہیں نا, برادر عامر سہیل کا ایز اے کورس کرنا چاہتی ہیں, جیسے ان کا پورا ڈپلوما ہو رہا ہے, ڈپلوما کرا رہے ہیں وہ عربی میں, تو وہ اس کے جو ہے نا سیمسٹرز ہیں. جی اچھا سیمسٹر 1 ہے, سیمسٹر 2 ہے, تو اگر آپ سیمسٹر 1 کلیئر کر لیتے ہیں تو پھر وہ آپ کو سیمسٹر 2 میں جو ہے اس کا ایک گرانڈ ٹیسٹ ہوتا ہے, اس کے بعد وہ سیمسٹر 2 میں ڈال دیتے ہیں. تو وہ باقاعدہ وہاں سے نا ان کی جو آرگنائزیشن ہے نا وہاں سے آپ کو ڈپلوما بھی ایشو ہوگا, لیکن اس کے لیے یہی ہے کہ آپ کو ریگولر ایوری ویک کا ایک ہوم ورک ہوتا ہے وہ جمع کرانا پڑتا ہے, اور وہ ایک کلاس ہوتی ہے 35-40 منٹس کی, وہ اٹینڈ کر کے ان کی یوٹیوب پہ ہی ہوتی ہے, لیکن وہ ایک ٹیسٹ دیتے ہیں وہ آپ کو واٹس ایپ پہ. اگر آپ صرف یوٹیوب سے سنیں گی تو وہ پھر ٹیسٹ نہیں ہوگا اس کے اندر, پھر ٹیسٹ کے لیے آپ کو واٹس ایپ کا گروپ ہی جوائن کرنا پڑے گا. جی اچھا چلیں یہ تو الحمدللہ تو بہت اچھی بات ہے. یہ دوبارہ سے فریش دوبارہ پڑھا رہی ہیں کہ ریکارڈڈ لیکچرز ہیں جو پہلے؟ نہیں میرے خیال سے شاید دوبارہ سٹارٹ کیا انہوں نے. جی انہوں نے دوبارہ یہ نئے کورس کی شروع کیا ہوا ہے. اچھا اچھا الحمد للہ. تو میرے خیال میں اگر ان کو آپ وہ پہلا والا یہ تو لنک دے دیں عامر سہیل صاحب کا بھی, اور اگر ہم ان میں سے جو ہماری ادھر کی جو ہیں انچارج ان سے ہم پوچھ لیں کہ یہ ہر ایک کوئی سن سکتا ہے, ہم ان کو لنک کو آگے بھیج سکتے ہیں, یا آپ کے لیکچر سننے کے لیے آپ کا کورس جوائن کرنا ضروری ہے؟ تو وہ فری آف کاسٹ نا, وہ تو کوئی فیس وغیرہ تو کچھ نہیں لے رہے. تو اس میں بھی ہوگا نا سسٹر, وہ اگر جیسے البینہ والا بھی اگر جوائن کرتی ہیں اور یوٹیوب سے اگر دیکھتی ہیں تو پھر اس کے وہی کے ٹیسٹ وغیرہ یا اس کا ہوم ورک وغیرہ پھر وہ کہاں سبمٹ کرائیں گی؟ وہ تو پھر ظاہر ہے گروپ ہی جوائن کرنا پڑے گا. بالکل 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 ٹھیک ہے. تو اگر وہ اپنی صرف لرننگ کے لیے پڑھنا اور سمجھنا چاہ رہی ہے, جیسے ان کو بیسک تو آتا ہے نا, اگر وہ اپنے بیسک کو آگے مزید بڑھانا چاہتی ہیں تو ان کو ٹیسٹ نہ بھی دیں تو بھی پڑھ لیں بس سمجھ لیں. وہ تو پھر یوٹیوب پہ خود ہی سرچ کر لیں گے تو آ جائے گا کافی کچھ. جی بیانا کے بھی آ جائے گا اور یہ عامر سہیل کا بھی آ جائے گا.
आमिर सुहेल साहब ने आपके कभी आपने लेक्चर्स वगैरह कोई अटेंड किया, कभी सुना है उनका नाम? जी हाँ, मैंने उनके काफी चले हैं। तो चले बस अलहमदुल्ला, यू नो हिम, तो उनके स्टाइल भी आपको पता है। अगर आपने उनका कोई कोर्स बकायदा शुरू करना है तो देखिए ना, अभी अभी शुरू है, से 2-3 क्लासेस हुए हुए हैं, तो उससे हाँ, डजन मैंने लेसन। ऐसे YouTube में देखा है, लेकिन कैसे कोर्स स्टार्ट करते हैं ये मुझे नहीं पता चल रहा था। तो आसमा प्लीज पे मैं आप आपको हेल्प ले कर देती सकते हूँ डिटेल ना, मैं अभी ग्रुप में डाल के ना उनसे ले देती हूँ आपको डिटेल, तो वो आप व्हाट्सएप का ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, तो फिर उसमें टेस्ट वगैरह या अगर आप प्रॉपर जैसे करना चाहती है ना, तो वो फिर आपको ऐड कर लेंगी वो। हैं। चलिए ठीक है, जजाक। ठीक है, मैं इनका कॉन्टेक्ट नंबर तो आपके पास नहीं ना होगा मैं आपको शगुफ्ता? भेज देती हूँ, आप इन्हें भेज दीजिएगा। ठीक है शगुफ्ता, आप मुझे मैसेज करें, क्योंकि आप मेरा नंबर तो आपके पास है ना, जी, तो मैं आपका भी मैं शायद डायरेक्ट बात नहीं हुई हुई, फाइजर के थ्रू बात हुई हुई है ना, तो वो आप मुझे मैसेज करिएगा, फिर मैं आपका नंबर आसमा को भेज दूंगी, तो आप एक और फिर आपको ग्रुप में भी इंशाल्लाह अपने ऐड कर लूंगी, हमारे एक व्हाट्सएप का भी ग्रुप है इंशाल्लाह ताला। ठीक है, तो फिर आपको फिर आपका मुश्किल नहीं नाम होगी। नुसरत है जी जी? अच्छा नुसरत, अच्छा ठीक है जी, अच्छा अल्लाह ठीक तआला, देखिए आपने एक टेंशन शो किया, अल्लाह सुभान ने आपके लिए कितने सारे ऑप्शंस बता दिए ना, जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके अंदर कभी भी परेशान होने की जरूरत नहीं है कि हमें है तो ये कहीं भी नहीं, बस अल्लाह सुभान तआला से मदद मांगे और अपनी तरफ से इंटेंशन आपकी सही है, तो आप देखिए आपके लिए कितने दरवाजे खुलते हैं इंशाल्लाह। जी ठीक है ना, अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। चलें, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो हम कहाँ थे, ये वाली आयत कर रहे थे ना, वयजअल अल खबीसा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, लियमीज़ल्लाहुल खबीसा मिन अत्तय्यिबी वयजअल अल खबीसा। तो हम ये कह रहे थे कि ये यहाँ पे हर्फ अताफ आया वाओ, और ये यज अला जो है ना, ये क्योंकि मातूफ हो रहा है अला यमीजा पे, क्योंकि वो ली की वजह से मंसूब हुआ है, तो इस वजह से ये भी क्या है, मंसूब हो गया, क्योंकि बीच में वाव अतफ का आ गया। ठीक है ना, और यह जी, अल खबीसा फिर क्या, यह जला का मफूल है, इस वजह से ये मफूल नसबी है, हाल है। मंसूब है जी, बस ठीक है, आगे बादहू। बादहु इजाफी है और बादा बाज इसका उसका बदल है, किसका बदल है? इसमें इन्होंने लिखा हुआ है ना बदल खबीसा का, नहीं नापाक को उसके बास को, असर कहाँ उसके है? बास को। हाँ जी, एक सेकेंड में, बदल अलखबी बहाल है, बादल मंसूब, तो इसके अंदर असल तो है ना, फिर ये कहते हैं अलखबीस को असल कह रहे हैं, ये हाँ असल खबीसा और बदल बादा। असल बदल बना दिया इन्होंने। अच्छा, बाज आपको याद है ना कि बाज, अच्छा ये जो होता है ये जर्फ नहीं होता, अभी जो हमारा वो किया है ना काम डबैना वाला, तो उन्होंने जी यही बताया ना स्पेशल मुदाफ जो होते हैं, लेकिन वो चार ऐसे हैं जो जर्फ नहीं है लेकिन वो मुदाफ बनकर आते हैं। वो कौन कौन से थे? एक अय्यू था, एक बाजा बादा था, एक कुल्लू था, और चौथा कौन सा है, वायरा कौन सा? वायरा गैरा, गैरा, हाँ गैरा। ठीक है ना, ये चार वायरा हैं जो रफा नसब जर तीन चार तीनों हालतों में आ सकते हैं, और मुदाफ बनकर भी आ जाते हैं, और लेकिन ये जर्फ नहीं है। ठीक है, तो बादा इज नॉट जर्फ, तो इसका मतलब ये जर्फ नहीं है, क्योंकि जर्फ तो बाय डिफॉल्ट नसबी हालत में होते हैं ना, तो अब इसके नसबी हालत में आने के फिर क्या रीजन है, तो फिर ये अल खबीसा का ही फिर बदल है, क्योंकि वो खबीसी की बात हो रही है ना, वो कर दे नापाक को बास को, उसके बास जी को, बास जी पर। तो ठीक है, तो वो बास किसकी तरफ लौट रहा है, खबीस के ऊपर ही। तो अल हबीस खबीस जो की हमने कहा ये मफूल है, ये असल है, तो बादा फिर क्या हो गया, इसका बदल है, बदल तो इस वजह से फिर क्या हो गया, दोनों की अराबी हालत सेम है, मंसूब और फिर क्या जी ये मुदाफ भी है, और इसका मुदाफले हो गया। ठीक है, जी आगे। अलाबादिन जारी हो गया, आफा अतफ हो गया, यर कुमा वो ढेर लगा देगा रूट क्या है उसका, इसका? रा काफ कॉफ नहीं, मीम यही रूट है जी, इसका। ठीक है, फातफ हाँ हो गया, यर कुमा, अब देखे ना ये भी क्या हो रहा है, ये मंसूब भी है। मंसूब है जी, फिर वो ढेर लगा देगा, तो ये फिर उस पे ही अतफ हो रहा है, ली पे, ली पे नहीं वो आता, सॉरी हो रहा मंसूब, मातूफ अला यजअल पे हो रहा है ये। हाँ ठीक है ना, क्योंकि अच्छा वो उसके ऊपर अतफ हो रहा है, फिर यज अल यमीजा पे अतफ हो रहा है, फिर यर कुमा यज अल पे अतफ हो रहा है, क्योंकि इसी वजह से सारे बीच में उसके अंदर वाव अतफ आ गया था, इसके अंदर फा अतफ आ गया।
وہ پچھلا والا سارا اثر جو لی کا تھا وہ تینوں پہ پڑ گیا, سب کے سب مدارے منصوب ہو گئے ہیں, واحد مذکر غائب. جی, اور اور اس کے جو فائل جو ہے نا سب کے, صرف یمیزہ کا فائل لفظ اللہ جو تھا وہ نکل کر باہر آیا, یج اللہ میں بھی اس کا فائل اس کے اندر ہی تھا جو ہم ترجمہ کیا وہ کر دے, اور اس طرح سے یرکما میں بھی اس کا فائل اس کے اندر ہی ہے. کیا ترجمہ کیا ہے, پھر وہ جمع کر دے, وہ لگا دے. اچھا ٹھیک ہے, پھر وہ تو ہاں ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. اور ہو اس کا پھر کیا ہو جائے گا, منصوب متصل. ہاں واحد مذکر غائب ہو گیا, ٹھیک ہے, پھر وہ ڈھیر لگا دے گا اس کا. جمیعن, جمیعن یہ مفعول ہے یرکما کا. جمیعن, جمیعن یہ عینن, یہ پہلے بھی آ چکا ہے اس طرح سے, جمیعن جمیعن ایسے. اس کو نا دیکھیں, پھر وہ ڈھیر لگا دے گا اس کا. کس کا ڈھیر لگا رہے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالی. پھر وہ ڈال دے اسے. اب وہ مال کی بات ہو رہی ہے, اور وہ مال کی بات نہیں ہو رہی ہے, مطلب لوگوں کی بات ہو رہی ہے, لوگوں کی. ناپاک کو پاکیزہ سے, اور وہ کر دے ناپاک کو اس کے باس کو باس پر, ٹھیک ہے نا. اگر مال کی بات ہو رہی ہوتی ہے نا تو پھر وہ ہا کی ضمیر آتی ہے مؤنث کی, تو یہ تو واحد مذکر غائب کی ضمیر ہے نا. جی, تو یہ جا کس کی طرف رہی ہے ویسے؟ پہلے لوگوں کی طرف ہی جا رہی ہے, لوگوں کے ڈھیر لگائیں گے نا یہی. ہاں جی جی, رقیمہ بیسیکلی ہوتا ہے تہ بتہ کر کے ڈھیر لگا دینا, پائل اپ کر دینا. جی جی ٹھیک ہے, تو جمع کر دے اس کو وہ سارے کا سارا. تو یہ جمیعن حال منصوبہ کہہ رہے ہیں. ہاں انہوں نے حال کا اس کو ہے. کہاں پہ یہ الابادن متعلقن میں؟ اچھا جی ٹھیک ہے, اور جمیعن حال ہے یہ, ٹھیک ہے. یعنی ان کا بیسیکلی حال ہی بتایا جا رہا ہے نا, کہ پائل اپ کر کے سب کے سب کو. مجھے جیسے لگ رہا ہے جیسے یہ تاکید ہے, تاکید بھی ہے اس کے اندر. اچھا خیر, بہرحال تو حال منصوبہ ہے یہ, اسم حال منصوبہ, ٹھیک ہے نا, حال بتایا جا رہا ہے. ڈھیر لگا دے اس کا سارے کا سارا. جی, تو اب اس کا پھر ذل حال کیا ہوگا؟ یہ سب کے سب کو, اس کا سب کا. یہ یر کوما ہو میں جو ہو کی ضمیر ہے نا, یہ ہے اس کا ذل حال. کیونکہ یہ دیکھیں نا, یہ منصوب متصل ہے نا. اسم حال تو ہمیشہ نصبی حالت میں ہوتا ہے نا, لیکن جو ذل حال ہوتا ہے وہ وہ کیا ہوتا ہے, وہ رفع نصب جر کسی بھی حالت میں آ سکتا ہے, ٹھیک ہے نا. اور کیا ہوتا ہے, وہ معرفہ ہوتا ہے, تو یہ سے ضمیر بھی تو معرفہ ہی ہے نا. تو اس کا ذل حال یہی ہے پھر, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات ہوئی نا, وہ ڈھیر لگا دے کس کا, یعنی اس کا, سبھی خبیصوں کا نا. خبیص کی بات ہو رہی ہے, پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ خبیص کو طیب سے پاک کریں, اور پھر کیا کر دے, جتنے بھی جو خبیص ہیں سب کے سب کو جو ہے نا جمع کر کے ان کا ڈھیر لگا دے سب کے سب کا, ٹھیک ہے. تو ہو کی جو ضمیر ہے نا وہ اس کا ذل حال ہے, منصوب متصل واحد مذکر غائب, ٹھیک ہے نا. جی آگے, فیج علیہ, پھر وہ ڈال دے, فا پھر عطف, یا جعلا پھر یہ دو, وہی ہوگا, وہی ہو, دیکھیں نا. ہاں جی, معطوف علی یر, اب یر کما پہ ہو رہا ہے, سب ایک دوسرے کے اوپر ہو رہا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ کب سے لی کا اثر دیکھیں آپ کہاں تک جا رہا ہے, سارے واحد مذکر غائب کے صیغے منصوب ہو چکے ہیں. جی, ہو کی منصوب متصل کی ضمیر ہو گئی, اور رفی جہنم یہ جاری. ہاں وہی والی بات, پہلے الہ جہنم آیا تھا, اب فی جہنم آ گیا, ٹھیک ہے نا, تو بات وہی ہے. جی, اولائی کا اسم اشارہ بعید کے لیے, جمع مذکر کے لیے, ٹھیک ہے نا, اولائی کا. جی, یہ مبتدا ہوگا. ہاں, عام طور پہ تو ایسے ہی ہوتا ہے نا, اولائی کا ہم الخاسرون, تو یہ جملہ اسمیہ بنایا انہوں نے, مبتدا بنایا, ٹھیک ہے نا. اسم اشارہ فی اور محل رفع ہے, تو یہ مبتدا ہے, ٹھیک ہے. اور ہم کی ضمیر ہے فصل کے لیے, الخاسرون اس کی خبر ہوگی.
تو اس کو دونوں طرح سے ایکسپلین کیا جا سکتا ہے. کیا ایک تو جملہ اسمیہ ہے, ٹھیک ہے نا, تو اس کا مبتدا کیا ہو گیا؟ اولائکہ ہو گیا, کیونکہ مبتدا اسم اشارہ, اسم موصول, اسم ضمائر سب کچھ ہو سکتے ہیں. اور ہم جو ہے نا اس کی مزید تاکید کے لیے آ گیا ہے اس بات کی, اور ضمیر فصل جو یوز کی جاتی ہے جمع مذکر غائب کی, اور یہ لوگ کیا ہیں؟ الخاسرون ہیں. تو آپ کو بتائیں جو خبر جو ہوتی ہے, جو مبتدا اور خبر جو ہوتے ہیں نا, وہ دونوں کیا ہوتے ہیں؟ مرفوع ہوتے ہیں, ہے نا. اور کیا ہوتے ہیں؟ ایک معرفہ ہوتا ہے اور ایک نکرہ ہوتا ہے. یوزلی مبتدا معرفہ ہوتا ہے, خبر نکرہ ہوتی ہے. لیکن اب آپ یہاں دیکھ رہی ہیں خبر ال کے ساتھ آ رہی ہے نا, خبر ال کے ساتھ آ سکتی ہے؟ آ سکتی ہے, ٹھیک ہے, آ سکتی. گرامر کی بک ہے آپ کے پاس نا قریب؟ ہاں, تو اس کے اندر سے ہمارا جو جملہ اسمیہ والا جو ہے نا وہ نکالیں, اس کا لاسٹ سینٹینس آپ کو اس بات کا آنسر مل جائے گا. جملہ ہے نا, جملہ اسمیہ کی جو ہے ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے, یہ پیج نمبر کیا ہوگا؟ پیج بتائیں, پیج. میں تو میرے پاس اپنی پرانی بک میں سب کچھ لکھا ہوا ہے نا, تو وہی ریفر کھول لیتی ہوں میں. آپ کو 10 کتابیں منگا کے دی تھی آپ نے, نئی نئی ابھی تک استعمال کرنی شروع کی؟ وہ صرف ریفرنس کے لیے, آپ کو پیج بتانے کے لیے. جملہ کہاں ہے؟ انڈیکس میں دیکھے نا, انڈیکس اس لیے دیتے ہیں وہ لوگ. اللہ اکبر, اس میں انہوں نے نہیں دیا الگ سے. ارے دیا ہے, پیج نمبر 76 دیکھے نا, پیج 77 پہ, ٹھیک ہے. ہاں مل گیا, الحمدللہ. چلیں آپ پڑھیے لاسٹ والا قاعدہ, پڑھیں اس کا, یا جلدی سے ایک ریڈنگ کر لینا. جملہ اسمیہ کے دو اجزاء ہوتے ہیں, یہ تو پتا ہے نا, مبتدا و خبر ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. قواعد پڑھیں, قواعد. اچھا یہاں سے, اوکے. مبتدا اور خبر دونوں عموماً مرفوع ہوتے ہیں, جیسے اللہ بس, ٹھیک ہے آگے. اور مبتدا عموماً معرفہ اور خبر عموماً نکرہ ہوتی ہے, جیسے العذاب شدید, ٹھیک ہے جی. نیکسٹ, ایک مبتدا کی کئی خبریں ہو سکتی ہیں, جیسے فالصالحات قانتات حافظات للغیب, ٹھیک ہے الحمدللہ. یعنی کہ ضروری نہیں صرف ایک ہی خبر ہے, ایک مبتدا کی کئی خبریں بھی ہو سکتی ہیں, اسی پیٹرن پہ جائیں گی. لیکن اب آپ دیکھ رہے ہیں نا یہاں پر, اچھا خیر آپ کے اس میں تو دوسری ایگزامپل لکھی ہے نا, یہ ایگزامپل لکھی ہے هو الخالق الباری المصور والی ایگزامپل نہیں دی انہوں نے آپ کے اس کے اندر؟ نہیں. اچھا چلیں ٹھیک ہے, آپ ہی کی ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. 76 پیج تھا نا. اچھا جی, تو اس کے اندر پھر ایک مبتدا کی کئی خبریں بھی ہو سکتی ہیں, تو اس کے اندر مبتدا اور خبر کون سی ہوگی پھر؟ فالصالحات قانتات حافظات للغیب میں, یہ صالحات کیسی ہوتی ہیں؟ قانتات, تو یہ الغیب. انہوں نے ایگزامپل بھی تو کیسی دی ہے, سبحان اللہ. اس کے اندر انہوں نے ساری فالصالحات مبتدا ہیں اور قانتات حافظات للغیب خبر ہے. مبتدا ال کے ساتھ ہوتا ہے, للغیب ہی ہوگا, ہاں ہو سکتا ہے. مبتدا معرفہ خبر عموماً صالحات مبتدا ہے نا, مبتدا معرفہ خبر نکرہ ہوتی ہے. ہاں تو ٹھیک ہے نا, الحمدللہ ٹھیک ہے. تو الصالحات کیا چیز ہوگی؟ یہ مبتدا ہے کیونکہ ظاہر ہے معرفہ ہے نا, تو ال کے ساتھ تو شروع ہوگا. اور خبریں اس کے اندر کیا ہیں؟ سب کی سب نکرہ ہیں, تو یہ قانتات حافظات یہ اس کی خبریں ہو گئی, ٹھیک ہے نا. اور للغیب کیا ہو جائے گا؟ اس کا متعلق ہو جائے گا, تو جار مجرور آ گیا نا, جار مجرور جی. تو یہ اب وہی بتا رہے ہیں کہ ایک مبتدا کی کئی خبریں بھی ہو سکتی ہیں, تو ہے نا خبریں اس کے معرفہ یہ نکرہ, ٹھیک ہے نا. نیکسٹ, مبتدا عام اسم کے علاوہ اسم اشارہ یا اسم ضمیر بھی ہو سکتا ہے. اسم اشارہ, اسم موصول نہیں لکھا انہوں نے؟ اچھا, مبتدا عام اسم کے علاوہ اسم اشارہ, اسم ضمیر, اسم موصول, یہ سارے ہو سکتے ہیں, کیونکہ یہ بھی بائی ڈیفالٹ سب کے سب پراپر ناؤنز ہیں.
ओके ठीक है ना, इससे मौसूल भी आएगा ना, तो हम उसको भी, तो ये इससे मौसूल ही तो है ना उलाइका, इसको हमने मुब्तिदा लिया है ना आयत में जी अपने, ठीक है आगे। कभी कभी खबर खिलाफ उलाइका इससे मौसूल थोड़ी है, इससे इशारा है। हाँ इससे इशारा है, सॉरी बिल्कुल जी। कभी कभी खबर खिलाफ कायदा मारिफ बिल्लाम होती है, ऐसी सूरत में हसर का मफहूम पैदा होता है, बिल्कुल मसलन ठीक है। अल्लाह समद। ठीक है ना, और ये जी काम इसका मतलब हो रहा है खिलाफ कायदा हो रहा है, ये यूजुअली नहीं होता, लेकिन क्या है कभी जी कभी कह रहे हैं, कभी कभी खबर खिलाफ कायदा, कायदा क्या है बेसिकली, ये मुब्तदा मरफू होता है और खबर नखेरा होगी जी ठीक है ना, ये आमतौर पर, लेकिन खिलाफ कायदा जो खबर है वो भी मौरफ बिल्लाम होती हो सकती है ठीक है ना। तो वो अब उसके मौरफ बिल्लाम होने का या अल के साथ होने का क्या रीजन हो सकता है, हसर का मफहूम पैदा होता है, दैट्स व्हाई। और हसर का मफहूम क्या होता है, ज्यादा एम्फेसिस करने यकीनी बात एम्फेसाइज होती है, करने हसर जब होता है ना, जी कलमा हसर जो हम कहते हैं, जैसे जी इन्नमा है, या बाज दफा जो कुछ जमाइर हैं वो भी आती हैं, तो वो भी हसर का मफहूम पैदा करती है, जैसे अभी हमने हुम के लिए बारे में कहा हम था ना, तो हसर क्या जी होता है, इसके अंदर और यकीनी बात हो जाती है, यानी इसके जी अलावा कोई और बात हो ही नहीं सकती, और ज्यादा श्योरिटी, ताकीद, इसी को ताकीद कहते हैं ना, कोई बात ताकीद से जो की जाती है वो क्यों की जाती है, ठीक है ना, जी यकीनी बात होती है, ऑथेंटिक तो हो गई बस। हाँ मतलब और ज्यादा उसकी ताकीद पे ताकीद की जाए, जो कि अगर हम ये कोई जी कहे कि भाई ये तुम ये काम कर लो, लेकिन अगर ये कहे कि भाई ये तुमने काम जरूर करना है, तो अब ये ताकीद होगी ना जरूर से, तो कुछ इस तरह के भी जी अरबिक में वर्ड होते हैं जो हम ऐड कर देते हैं, तो उससे मजीद ताकीद पैदा हो जाती है बात में ठीक है। तो यूजुअली मुब्तदा मारफा खबर नकिरा, लेकिन खिलाफ कायदा बाज औकात खबर भी मारफा हो सकती है, अल के साथ आ सकती है, वो क्यों आती है, ताकि बात में मजीद जो है ना ताकीद पैदा की जा सके और हसर का ताकि मफहूम आ जाए, इसीलिए यही लोग वो ही, हालांकि हम से बात हो जाती है, वो ही एक हम की जमीर भी आई ताकीद के लिए, और इसके अंदर खबर भी अल के साथ आ रही है, तो मजीद ताकीद पे ताकीद हो गई, ये वही लोग वही हैं जो खसारा पाने वाले, वो तो कोई इंसान शक में ना रहे ठीक है। जी अल्हम्दुलिल्लाह बस इतने ही अभी तक काफी जो है पॉइंट, तो इसके अंदर ना ये दोनों ही तरीकों से बात की जा सकती है, या तो उलाइका को हम मुब्तदा ले लें और हुमुल खासिरून को जो है ना इसको पूरे को पूरे को खबर ले लें ठीक है, या उलाइका मुब्तदा और हुम बीच में उसकी जमीर फसल आ गई ताकीद के लिए, और सिर्फ अल खासिरून जो है ना ये उसकी खबर हो जाए ठीक जी है। इन्होंने किस तरीके से लिया, इन्होंने ऐसे लिया, उलाइका को अलग ट्रीट किया मुब्तदा, हुम को जमीर फसल बताया, और अल खासिरून को जो है ना उन्होंने उसकी खबर बोला ठीक ठीक है ना। बाज जी दफा लोग उलाइका और हुम को भी साथ में ले लेते हैं, अल खासिरून को अलग कर लिया, बाज दफा क्या होता है उलाइका और हुम को अलग कह दिया ताकीद के लिए, अल खासिरून उसकी खबर हो गई, या बाज दफा क्या हुआ पूरे के पूरे कोई खबर ले लिया हुम अल खासिरून, इट डजंट मैटर ठीक है, लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि बेसिकली उलाइका मुब्तदा अल खासिरून खबर है ठीक, ताकीद के दोनों जी ही मार्फा आ गए जी अल्हम्दुलिल्लाह, आगे चलते हैं खुल फेले जी बिल्कुल अमर है, वाहिद है जी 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 वाहिद है कर हाँ है, अमर है जी जी बिल्कुल ठीक है, आगे चलो जी लिल्लजीना जारी है बिल्कुल, जी अल्लजीना से पहले ये से मौसूल है, तो बस हमें पता चल गया कि मजरूर इसे में लीकर ठीक है। कफर फेले माजी जमा मुजक्कर गायब इन हरफे जाजम और हरफे यंतहू शर्त है ना, ये शर्तिया शर्तिया शर्ती है ना, अच्छा हाँ शर्त होगा तो मज़ूम करेगा ना मुदारे जी को, जी यंतहू कौन सा सीगा है, ये फेले मुदारे जमा मुजक्कर गाइब गायब मजजूम बिल्कुल है ये ठीक है, रूट क्या जी है इसका, नहीं नून हाया बिल्कुल ठीक है, या तो गिर गया नून हारे गया, वाव आ, आ, बेसिकली यंत होना था ये ठीक है ना, तो नून गिर जी गया, नून अराबी क्यों, क्योंकि जाहिर बात है मज़ज़ूम होने की वजह से, इनकी वजह से मज़ूम ठीक है ना, तो यहाँ पे इसका मतलब जी शर्त, शर्तिया बात हो रही है, तो फिर आप ध्यान रखिएगा इसका जवाब शर्त कहाँ से शुरू होगा,
کہ جنہوں نے کفر کیا اگر وہ سب کیا ہوں باز آ جائیں جی تو کیا ہوگا, یغفر لہم. یہاں سے وہ جواب ہے بالکل, کیونکہ یغفر کے پھر مجزوم ہونے کے ریزن کیا ہے, یغفر بھی تو مجزوم ہے نا, تو جب کبھی بھی حرف شرط آتا ہے تو وہ اور وہ مجزوم کرنے والا, کیونکہ تمام حرف شرط بھی مجزوم نہیں نہ کرتے, لیکن ان جو ہوتا ہے نا یہ اس کا اثر ماضی پہ نہیں ہوتا, مدارے پہ ہوتا ہے. نمبر ٹو مدارے کے صیغے کو مجزوم کر دیتا ہے, اور نمبر تھری جو اس کا جواب شرط بھی اگر مدارے سے شروع ہو رہا ہو تو کیا ہوتا ہے وہ بھی مجزوم ہو جاتا ہے صیغہ. تو یہاں پر یغفر کے مجزوم ہونے کے ریزن کیا ہے, بیکاز اٹ از جواب شرط آف ان. یہاں پر تو لگا لیں بیچ میں تھوڑا سا بریکٹ میں کر کے تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ یہاں سے جواب شرط شروع ہو رہا ہے. اگر وہ سب باز آ جائیں تو کیا ہوگا, بخش دیا جائے گا ان سب کو یا ان سب لہم جی لہم ان کے لیے جاری ما اسے موصول موصولہ اور قد کلمہ ترجمہ کیا کیا ہم لوگوں نے یہاں پر جو تو بس ٹھیک ہے موصول ہی ہے نا جی ان کے لیے جو جو جی اچھا تو پھر اب ماں کی حالت کیوں چھوڑ گئی آپ, یہ مبنیوں کی بھی حالت ہوتی ہے نا. ما رفع کیا کہہ رہے ہیں, کیسے کہہ دیا آپ نے اس کو, مبتدا بنا دیا کیا رفع حالت کا ہے تو لہم ان کے لیے جو اچھا پک کیا جائے گا ان کے لیے. اب دیکھیں یغفر میں واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے نا, تو اس کا ترجمہ ویسے کیا ہونا چاہیے تھا, وہ بخش دیا جائے گا. کون بخش رہا یہ نہیں پتا نا, فائل اس کے اندر سے ایبسنٹ ہوتا ہے, مفعول ہے اور کون ہے فیل ہے, ٹھیک ہے نا. تو پھر کیا ہوتا ہے اس کے اندر ہم کیا چیز چیک کرتے ہیں, جیسے واحد مذکر غائب کی جو عام معروف کی جو ٹیبلز ہیں اس کے اندر ہم فائل چیک کرتے ہیں نا کہ فائل کدھر ہے, واحد مذکر غائب یا واحد مؤنث غائب میں سے. تو جو یہ جو اس کے صیغے ہوتے ہیں مجھول کے اس کے اندر سے ہم کیا چیک کرتے ہیں, نائب الفاعل کدھر ہے, اس کے اندر ہے یا اس کے باہر آ جائے گا رفع کی فارم میں. نائب الفاعل ہوگا ہاں, تو وہ رفع کے فارم میں ہوتا ہے نا نائب الفاعل, دما کے ساتھ ہوتا ہے. تو اب ہمیں یہاں تو پیش کہیں نظر ہی نہیں آ رہا کیونکہ یہ تو مبنی آ گیا ماں کے, اب ہم اعرابی حالت کیسے پہچانیں گے. تو پھر وہ ایسے ہی پہچانیں گے, دیکھنا وہ بخش دیا جائے گا, تو وہ تو ترجمے میں نہیں نہ کیا, تو وہ کیا چیز ہے مطلب جو بھی ہے جو کچھ بھی انہوں نے پاسٹ میں کیا تھا اگر وہ اس سے باز آ جائیں تو اللہ سبحان تعالیٰ ان کی بخشش فرما دے گا, یہ بات کی جا رہی ہے. جی تو پھر ماں, پھر یہاں پہ جو ماں جو ہے نا اس کا نائب الفائل ہے یغفر کا, تو جب ماں نائب الفائل ہے تو ہمیں پتہ چل گیا کہ اس کی حالت پھر کیا ہو گئی, یہ مرفوع ہے, مرفوع ہے جی, موصول ہے اور یہ مرفوع ہے, ٹھیک ہے جی. قد تحقیق کلمہ تحقیق ہو گیا, سلفا یہ ماضی ہوگا واحد مذکر غائب, سلفا ہے نا جی, جو وہ لکھا ہے ترجمے میں انہوں نے جو تحقیق سلفا وہ پہلے ہو گیا سلفا, انہوں نے کیا لکھا ہے اس کے اندر کچھ اس کے بارے میں لکھا ہے, ماں کو انہوں نے یہ بولا ہے پھر محل رفع, اور پھر اس کے بعد قد سلف, اچھا اس کا صلہ بنا دیا ہے موصولہ, کیونکہ ماں جو موصول بھی تو ہے نا, ماں کے بعد جب کبھی بھی کوئی مطلب یہ اسے موصول آ جاتا ہے نا تو اس کے بعد والا جملہ اس کا صلہ کہلاتا ہے, ٹھیک ہے. تو میں تو سلف چیک کر رہی تھی کہ سلف میں جب بتا اس کا پھر وہ اس کا جو فائل ہے اس کے اندر ہی ہے نا, جو تحقیق وہ پہلے ہو گیا, تو لکھ بھی سکتے ہیں اس کے ساتھ تاکہ پھر کنفیوژن نہیں ہو, یا وہ پہلے ہو چکا. کیونکہ پھر پیچھے جب موصول آ جاتا ہے نا پھر ہم پورا ترجمہ نہیں کرتے, کیونکہ وہ پھر اس کے ساتھ بھی تو ریلیٹ ہو رہا ہوتا ہے نا, تو وہ جو کچھ جو ہے نا ان کو بخش دیا جائے گا ان کے لیے جو تحقیق وہ پہلے ہو چکا, لکھ لیں یہاں پر جی, وہ فعل ماضی واحد مذکر غائب, یہی روٹ ہے نا اس کا سین لام فا جی, بالکل ٹھیک ہے. آگے اب پھر اور کیا بات کی جا رہی ہے, ان یعودو واو عطف ہوگا پھر ان شرطیہ جی, یعودو فعل مضارع جمع مذکر غائب مجزوم بالکل ہے, فقد فا عطف قد تحقیق, روٹ بتایا مجھ کو یعود کا نہیں, عین واو دال, عین واو دال اوت سے ہی ہوتا ہے واپس پلٹنا, ٹھیک ہے. اچھا فا کو کیا کہا انہوں نے,
فارابطہ جواب اشارہ، یعنی اس کا مطلب ہے اس کا جواب اشارہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے، فا سے نا، جواب فا سے بھی تو شروع ہو سکتا ہے نا. جی جی تو اور اگر وہ سب پلٹیں گے تو کیا ہوگا؟ تو تحقیق گزر چکی سنت پہلوں کی، طریقہ پہلوں کا، ٹھیک ہے نا. تو فا از رابطہ جواب شرط ہو گیا، قد تحقیق ہو گیا، اور قد کے بعد ہمیں پتہ ہے زیادہ تر ماضی کے ہی سیغے آتے ہیں. تو دیکھیں نا، قد سلفا بھی ماضی ہے اور مدد بھی کیا ہے؟ فعل ماضی واحد، ہاں جی. تو اس کا روٹ کیا ہے؟ میم دود یا. بالکل ٹھیک ہے، یا گر گیا حرف علت، تو تحقیق گزر چکی. اچھا، واحد مونس غائب ہے نا، تو پھر اس کا وہ کدھر ہے فائل؟ فائل سنت. بالکل، جب اسے ترجمہ نہیں کیا نا وہ، تو وہ کیا چیز ہے؟ بیسیکلی سنت گزر چکی ہے پہلوں کی، طریقہ سنت یا طریقہ جو بھی آپ نے کہنا، سنت کا ترجمہ. تو یہ مضاف الیہ. بالکل ٹھیک ہے، الحمدللہ اضافی بن گیا. مضاف یہاں پر مرفوع کیوں ہے؟ کیونکہ مدد کا فائل ہے. اور الاولین کی حالت کیا ہے؟ مجرور ہے. کیوں؟ مجرور ہے کیونکہ مضاف الیہ ہے. مضاف ٹھیک ہے. روٹ کیا ہوتا ہے اولین کا؟ اول حمزہ واو لام. بالکل ٹھیک ہے، الحمدللہ. وقاتلوہم واو عطف، قاتلو جی کرو ان سے، قاتلو تم سب جنگ کرو، قاتلو ہے نا، جمع کا صیغہ ہے، عین کلمہ کی نیچے زیر ہے، امر ہے نا، امر. اچھا ٹھیک ہے نا، یہ جو آپ کو جو الف نظر آ رہا ہے نا، تو یہ پھر یہ اس کا ہوگا باب مفعلہ کا فعل امر ہے، یہ جمع مذکر حاضر مجزوم ہوا ہوا ہے. کیونکہ یہ جو الف جو ہے نا، فا کلمے کے بعد الف جو ہے نا، وہ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ کہ پھر باہم کی بات ہو رہی ہے نا. اچھا. دو یا دو سے زیادہ لوگوں کی بات ہو رہی ہے، تو ظاہر بات ہے جب ایک انسان جنگ کرے گا تو لوگوں سے ہی کرے گا نا، تو اس وجہ سے اس باب سے آیا یہ. تو دس از فعل امر، ٹھیک ہے نا جی، باب مفعلہ کا ہے یہ، جمع مذکر حاضر، اور مجزوم تو ہوتے ہیں امر اس کے صیغے نہیں کے. ٹھیک ہے، تم سب جی. جنگ کرو کس سے؟ ان سے. جی، ہم کی ضمیر ہے، منصوب متصل. بالکل. حتی یہ چیک کریں، حتی کے بعد آ کیا رہا ہے؟ لا تکونا آ رہا نا، حتی لا تکونا نہ رہے. تو یہ اب کیونکہ اب حتی کے بعد لا تکونا آ گیا نا، لا تکونا کیا چیز ہے ویسے؟ لا تو نفی کا ہے، اور تکونا مدارے ہے یہ، نہ رہے. مدارے واحد مذکر غائب، مونس غائب ہے، مونس غائب مذکر رہا. اب جو حاضر کہیں گے نا، تو وہ تو تم ترجمہ پھر ہمیں کرنا پڑے گا، دونوں سیم ہوتے ہیں نا، واحد مونس غائب اور واحد مذکر حاضر. تو ہمیں پھر آیت میں کانٹیکس میں دیکھنا پڑتا ہے کہ اس وقت کس طرح سے ایکٹ کر رہا ہے، کیونکہ فتنہ مونس ہے نا، تو وہ رہے، تو وہ کیا چیز ہے؟ فتنہ. تو اس کے اندر سے اس کا فائل نکل کر باہر آ گیا، فتنہ. ٹھیک ہے، تو دس از فعل مدارے اور واحد مونس غائب. تو یہ منصوب کیوں ہوا ہے؟ یہ لا کی وجہ سے ڈرتا ہے نا، obviously. ادروائز اس کے منصوب ہونے کی کیا ریزن ہے؟ تو حتیٰ تو حرف ناسبہ میں سے ہے نا، تو بیچ میں لا آ گیا تو کوئی بات نہیں. لا تکونا کو ویسے ہم کیا کہیں گے، فعل نفی ہے کہ فعل نہیں ہے یہ؟ سسٹر لا تو وہ نہیں ہوتا حرف جازمہ. نہیں، حرف جازمہ جب وہ نہیں کے طور پر منع کیا جائے گا نا، تب وہ مجزوم کرتا ہے مدارے کسی کو، جب فعل نہیں بن کر آتا ہے لا. اور فعل نفی میں تو وہ پورا کا پورا صیغہ انٹیکٹ رہتا ہے نا، تو دیکھیں نا انٹیکٹ ہے نا، تکون کوئی نون گرا تو نہیں نا اس کا. تو دس از، اگر آپ لا تکونو کو الگ سے ڈیفائن کریں گے تو یہ فعل نفی ہو جائے گا، ویسے لا نفی ہے یہ، فعل نفی کہہ رہے ہیں، لا نفی کہہ لیں. اور یہ حتی اس پھر کیا ہے؟ حرف ناسبہ. ٹھیک ہے نا، اور اس کا اثر پھر مدارے پہ پڑا، جب یہ مدارے منصوب ہے اور اس کا فائل نکل کر باہر آ گیا، اس وجہ سے فتنہ رفع حالت میں ہے. جی ٹھیک ہے نا جی. اور واو عطف ہو گیا، یا کونا
यकूना हो जाए, ये तो फेले मदार है, वो वाहिद मोनस गायब था, ये वाहिद मुजक्कर गायब है, वो ता से शुरू हो रहा है, ये या से शुरू हो रहा है, लेकिन ये भी आप देखिए ना मंसूब है, तो ये मंसूब नहीं है क्योंकि फिर वो अतफ ये मातूफ हो जाएगा किसके ऊपर, अला तकूना पे, अला तो कहा है इन्होंने यकूना को मुदारे नाकिस, तो उन्होंने बता दिया। अच्छा चले तो कोई बात नहीं, हम खुद ही लिख लेते हैं ना। मातूफ है ये किसके ऊपर, पीछे वाले इसके ऊपर तकूना में, क्योंकि वो मंसूब था हत्ता की वजह से, इस वजह से वाव अतः बीच में आके, तो ये भी मंसूब हो गया मुदारे का सीगा। ठीक है, मातूफ अला तकून तकूना, ठीक है। तो ये भी हमने कहा ना वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा जी। तो फिर अब फाइल ये अदीनु, हाँ बिल्कुल ठीक है, सही है ना, देखिए सबके फाइल निकल करके बाहर आ गए, उसका फाइल क्योंकि मोनस था ना, इस वजह से मोनस का सीगा यूज हुआ, इसका फाइल दीन मुजक्कर है, तो इस वजह से मुजक्कर का सीगा यूज हुआ है जी, यकूना, ठीक है ना। तो बस उसका फाइल कुल्लुहु, कुल्लुहु सारे का सारा, ये मुदाफ मुदाफ लाए बिल्कुल है, जब भी तो ये लाइट है ना इजाफी जी, और कुल्लू तो ये कुल्लू रफी हालत में क्यों है, जदीन सारे का सारा ये भी असल बदल होगा, हो जाए दीन, तर्जमा क्या किया सारे का सारा कुल्लू, हु का तर्जमा क्यों नहीं किया, सारे का सारा तो कुल्लू हो गया ना, तो वेर इज हु, लिल्लाही अल्लाह के लिए, क्या कह रहे हैं ये कुल्लू, कुल्लू ताकीद मरफू उन्होंने लिखा, वो कह रहे हैं ताकीद के लिए आया। अच्छा, आपको पता है कि अगर कोई भी इसम जो होता है ना, वो अगर पिछले वाले इसम की ताकीद के लिए आता है ना, तो उसकी भी जो अराबी हालत होती है ना, वो सेम होती है। अच्छा, ठीक है, जब भी कोई अगर इसम ताकीद के लिए आ रहा है, मतलब पिछले वाली बात क्या हो रही है, और हो जाए दीन, दीन हो जाए, ठीक है ना, सारे का सारा, इसको भी मैं तर्जमा कहीं और से भी चेक करती हूँ कि हु का कहीं भी तर्जमा नहीं किया गया, सारे का सारा उसका होना चाहिए ना, लिल्लाही अल्लाह ताला के लिए, तो ये बेसिकली किसके लिए आया, दीन की ताकीद के लिए आया ना, तो जब ये दीन की ताकीद के लिए आए, तो दीन का हालत क्या है, रफ़ी है ना, तो इस वजह से इसकी भी हालत रफ़ी है, तो ये हमारे एक और एक दूसरा एक अलग पॉइंट ऐड हो गया, हम असल बदल तो करते थे ना जी, लेकिन ये अगर ताकीद ही इसके अंदर बात आ रही है, तो फिर वो भी दे विल ऑल्सो शेयर द सेम अरबी हालत, तो इसको अलग से कुछ टर्म है या ऐसी नहीं, बस यही है जो ताकीद की गई, इन्होंने भी क्या लिखा भाई, तौकीद मरफू, आयत क्या आई है 39, इसका मैं तर्जुमा कहीं और से भी चेक कर लें कि सभी लोगों ने इसको स्किप किया हो, ये किसी ने किया भी है इसका तर्जुमा, जमीर का तर्जुमा क्यों नहीं किया, वो शैतान जी, अच्छा जी गुजर चुका, तो जंग करो तुम लोग, जंग करो उनसे यहाँ तक के ना रहे कोई भी फितना, यहाँ तक के हो जाए निजाम हयात या दीन उसका कुल, सारे के सारा उसका, अगर हम कुल्लू के तर्जमा सारे के सारा कर रहे हैं, तो उसका तो करना चाहिए, देखिए इन्होंने लिखा हुआ यहाँ पे उसका लिखना है, इसको मैं फिर और कहीं और से भी चेक कर लेती हूँ, आयत नंबर 39, जरा आप इंग्लिश का तर्जमा कुरान हाई वगैरह से कहीं से चेक करें, उन्होंने इसका तर्जमा किया है हुक अलग से, अच्छा जी और तुम उनसे लड़ाई करो यहाँ तक कि कोई फितना ना रहे और दीन वो सब अल्लाह ही का हो जाए, अच्छा तो आप मिला के करेंगे तो फिर ऐसे ही करेंगे ना, दीन वो सब अल्लाह ही का हो जाए, अच्छा इन्होंने तो वो किया इसका, इंग्लिश में कोई चेक कर रहे हैं कि इन्होंने अलग से 39 fight them until there is no persecution or worship and glory to God alone,
क्योंकि जाहिर बात है मुदाफ मुदाफिल है ना, ये तो हु तो जी मुदाफिल है ना, मजरूर है तो उसका तर्जुमा सच्चा इंग्लिश में तो ऑल उन्होंने ऑफ बस इट। यही लिखा हुआ है गॉड अलोन, तो गॉड तो वैसे लिल्ला ओनली ही गॉड के लिए होगा ना। जी, लिल्ला ही कुल्लुहू लिल्ला ही, डिवोटेड टू गॉड अलोन बस। अच्छा तो बस ठीक है, हमें यहाँ पर जो मुताल्लिक़ कुरान है ना उसमें उन्होंने दिया हुआ ये तर्जुमा तो हमें मिल गया ना, तो हम ये साथ में लिख सकते हैं कि उन्होंने तर्जुमा किया है उसका कुल, तो उसका हाँ तो सारे का सारा उसका। ब्रैकेट में लिखें या उसके साथ ही ऐड कर नहीं नहीं दें? ब्रैकेट में नहीं, हु का तर्जुमा है भाई, या कुल सारे का उसका लिख लें, सारा सारे का सारा उसका, या स्लैश डाल के कुल उसका, एक ही बात है ना, कुल का तर्जुमा हम कुल भी तो कर सकते हैं ना। यानी दीन बस। का सारा कुल जो है ना, हो जाए दीन सारे के सारा। हु की जमीर जा किसकी तरफ रही है? अल्लाह के लिए सारे के सारे दीन सारे का सारा। नहीं, हूँ की जमीर दीन के लिए जा रही है। हाँ, तो कुल्लू भी दीन की ताकीद के लिए आया, हु भी दीन के लिए आया। उस दीन का सारे का सारा, तो अल्लाह सारा के लिए, दीन हो क्योंकि जाएगा ना सिस्टर, हाँ सारा सारा दीन हो जाएगा, इजी नहीं है। दीन एक ही बात है, लेकिन वो लिल्ला ही अल्लाह के लिए ना, हूँ की जमीर अल्लाह के लिए नहीं है, हो हूँ की जमीर जाए दीन के दीन लिए है। सारे का सारा, यानी वो पूरे का पूरा दीन जो है ना, दीन कुल उस उसका। दीन का सारे का सारा इस तरह हुआ। हाँ दीन के सारे का सारा। ठीक है तो यहाँ हम इसको लिख लेते हैं कि बाद में इसको कन्फ्यूजन ना हो ना। जमाइर जो है ना दिस आर वेरी मच इम्पोर्टेंट, तो हु की जमीर जो है ना दिस इज फॉर दीन। तो जब भी तो देखे ना ये कितनी ताकीद आ गई, कुल्लू भी दीन की ताकीद के लिए आ गया, हु भी इसी की ताकीद के लिए आ रहा है, दीन ही की ना, और मुदा मुदाफिले भी है, यानी अपने उसके समझने के लिए भी लिखें, यानी दीन जो है ना दीन का सारा जो दीन है ना पूरा का पूरा दीन किसके लिए हो जाए? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के लिए। ठीक है ना, ये है मतलब इसका, दीन सारे का सारा। ठीक है ना, अब तो कोई कंफ्यूजन नहीं है ना, जी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है आगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी फाइन, लिल्ला अच्छा लिल्ला लीला ही ही जा रही जा होगी। रही हूँ। ठीक हाँ है ठीक जी, फा आ अलग से ना यहाँ से नो इस्तेनाफिया ले लिया, चले ले ले। इससे नाफिया लिया नो हाँ वैसे अत्तफ भी इनो लिया जा सकता है क्योंकि बात तो आगे कंटिन्यू हो रही है, लेकिन इस्तेनाफिया ही कह रहे हैं भैया। और ठीक है, हाँ जी इस तनाफिया हो गया, ये इन हरफे शर्त शर्तिया हो गया फिर ये, और इंतहो वो बाज आ जाए, इंतहो फिर वही वाली बात है ना, पीछे भी तो ये ऐसी आया था, वो यन तहु आया था मुदारे का सीगा, तो जी तो इन तहु क्या चीज है? वो बाज आ जाए, ये ये देखिए वही बाबे इफ्तियाल सी है ना, नून हा या इसका रूट है इन तहु। ठीक है तो ये फेले माजी है, बाबे इफ्तियाल का अच्छा जमा मुजक्कर गायब, तो ऑब्वियसली जब अगर माजी का सीगा है तो इनका असर तो फिर वो तो फिर गैर जाजमा हो जाएगा ना, तो ये मज़ूम थोड़ी होगा। इन तहु यन तहु यन तहु ना, ये इसके बनेंगे माजी मुदारे, जी इसका वाहि इंतहा होगा, यो यन तहु होगा, जी नून हाया नून हाया नहीं यन तहु नहीं होगा, इफ्ताला यफ्तालू यंतहियू बनेगा इसका। तो वो फिर उसकी कंस्ट्रक्शन ठीक की गई, उसके हरफ इल्लत ठीक किए गए, हरकात ठीक की गई, तो फिर ये इसकी फॉर्म बनी है, मुदारे में यंतहू और और माजी में इंतहाउ। ठीक है जी ठीक है तो अब जी जैसे फेले माजी है जमा मुज़क्कर गायब, इनका असर फिर इन हरफ शर्ती है बस। ठीक है कहा जी इन्होंने इनको हरफ शर्त, इन्होंने तो इस फाम को नाफे हमने का आतफ लिया, फाम को हमने क्या अल्फाज लिया था? इससे नाफिया हरफे शर्त इन्होंने कहा है अच्छा ये आगे इनको भी तो फाइन आ रहा है ना। ठीक है ठीक है ठीक है, जी इन हरफे शर्त है ठीक है, इन तहु फेले माजी का सीगा हो गया, गैर मज़्ज़ूम हो जी गया, आगे चले।
جی فا رابطہ جواب شرط ٹھیک ہے. اور ان فا ان ان حرف مشبہ بالفعل ہو گیا, لفظ لفظ قسم ہو گیا منصوب حالت میں, ٹھیک ہے نا. پھر اگر وہ سب باز آ جائیں تو کیا ہو, تو بے شک اللہ تعالیٰ ساتھ اس کے جو وہ سب عمل کر رہے ہیں دیکھنے والا. جب فا آ جاتا ہے نا جواب شرط میں تو لگ ہی جاتا ہے. جب فا نہیں نہ آتا, جیسے آیت نمبر 38 میں نہیں آیا تھا, تو پھر ہم نے اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے تو کر کے بیچ میں لگا لیتے ہیں, یہاں سے جواب شرط شروع ہو رہا ہے, کیونکہ ہمیشہ تو نہیں آتا نا. ڈیپینڈس آیت نمبر 38 میں فیو فر تو نہیں آیا تھا نا. جی جی تو بس نہیں آیا تھا تو ہم ٹھیک ہے. تو بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ کون ہے. بما کیا ہو گیا, جار مجرور ما موصولہ جی یا ملونہ تو سمپل الحمدللہ جی مدارع جمع مذکر غائب بصیرن فاعلن کی وزن پہ خوب دیکھنے والا ہے جی. اور یہ رفع حالت میں کیوں ہے بصیر, خوب دیکھنے والا ہے. یہ وہ اسے جو وہ عمل کرتے ہیں دیکھنے والا ہے. انہ کی خبر, انہ کا اسم منصوب جو مبتدا ہے, خبر مرفوع ہوتی ہے. خبر جب انہ شروع ہو جائے سمجھنے کے یہاں جملہ اسمیہ کی بات شروع ہو گئی ہے, مبتدا خبر آ گئے. جی ٹھیک ہے جی الحمد للہ. چلیے لاسٹ آئے یہاں کی, پھر ہم نیکسٹ جو شروع کرتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. وہ ان طلب جی واو اتف لیا انہوں نے, ٹھیک ہے جی واو اتف ہو گیا. پھر ان یہاں پہ شرطیہ ہوگا. شرطیہ جی تولو کا روٹ کیا ہے, ولی سے ہے. وہ منہ مڑ جائیں تو یہ بھی فعل ماضی کا صیغہ ہے, ٹھیک ہے نا. یس جو اس کے اندر یہ جو تا لگا ہے نا, اور یہ جو لام کے اوپر جو شدہ لگا ہے, یہ ہے باپ کا, ٹھیک ہے. تو یہ تولو فعل ماضی ہے نا جی, تو اس کا وزن بھی تو بگڑا نا, یا گر گیا تھا. ہاں باب تفاعل کا فعل ماضی ہے یہ, جمع مذکر غائب. تو تا اینڈ تشدید اٹ از فرام باب, فعل ماضی جمع مذکر غائب, ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. اور فا رابطہ جواب شرط اور یہ امر ہو گیا جمع مذکر کے لیے, جمع مذکر حاضر. انا مشبہ بالفعل ان اللہ, اور لفظ اللہ انا کیسے, انا بھی ہو سکتا ہے, انا بھی ہو سکتا ہے, کاننا بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی حرف مشبہ بالفعل میں سے آ سکتا ہے نا. تو یہاں پر انا آ گیا, اور پھر اس کے بعد آگے مولاکم یہ اضافی, بالکل ٹھیک ہے, اضافی ہے, مضاف مضاف الیہ. اب مولا کا روٹ کیا ہے, واو لام یا ولی سے ہی ہے. اب یہ مبنی آ گیا نا, تو اب ہمیں اس کی حالت کیسے پتا چلے گی, یہ اللہ تعالیٰ مولا ہے جی. یہ اللہ کا وہ ہے نا لفظ اللہ جی جی لفظ اللہ کا بدل, اللہ مرفوع لام مقنون بدل نہیں, انا کی خبر, انا کی خبر دیکھیں نا, کہہ رہے نا الحمدللہ کی خبر رہا, مرفوع ہے یہ علامت جو اس کی رفع جو ہے نا, وہ ظاہر بات ہے دمہ ہے, لیکن وہ مقدر ہوئی ہوئی ہے, لیکن نظر نہیں. جب مقدر کا مطلب ہوتا ہے نا کہ ہمیں وہ نظر نہیں آ رہی چیز, یہ دو ٹرمز ہوتی ہیں, ایک مقدر اور ایک محقق. محقق کا مطلب ہوتا ہے پریسائز, کوئی چیز ہمیں نظر آ رہی ثابت ہے ہماری آنکھوں کے سامنے, اور مقدر کا مطلب ہوتا ہے کہ اٹ از ناٹ ڈیفینیٹ, اس کا کوئی پوائنٹ نہیں ہے, وہ ہے ہی نہیں چیز, بس ہمیں پتا ہے, ٹھیک ہے. تو اب آگے آخر میں علل الف آ گیا سب, تو بس ٹھیک ہے. یہ کیا چیز ہے, مضاف ہے, مرفوع ہے, اور انا کی خبر ہے. تو انا کا اسم لفظ اللہ منصوب, اور انا کی خبر مرفوع, مولا مرفوع جی ہے نا, اس یہی ریزن ہے اس کی مرفوع ہونے کی مضاف کے. اور کم جو مضاف الیہ ہو گیا, اس وجہ سے مجرور ہے, ٹھیک ہے. نعم المولا, نعما کیا ہوتا ہے, نعما روٹ ہوتا ہے اس کا, نعما کا جی نون عین میم, یہ اچھا پراپر اسی میں ہے. یہ کیا ہے, انہوں نے تو 40
क्या हो गया? ये इन्होंने क्या लिखा है वो देख रही थी मैं, फेल लिखा है इन्होंने। मैं बताती हूँ, मैं आपको बेसिकली वो चेक कर रही हूँ कि ये जो है ना इसका प्रॉपर है ना, इसका रूट वर्ड बिल्कुल है, जी है, सही है, नून बिल्कुल आयन है। में जी। तो प्रॉपर इससे में है। अच्छा जी, तो मौला व निअम नसीर फेले माजी है, क्या कह रही है? फेले माजी तो कह रहे हैं, जी ली इंशा अल मदह तारीफ के लिए भी आता है ना, अच्छा ये फेले माजी भी और फेले मदह भी कहलाता है। मदह तारीफ को कहते हैं ना, इसलिए तो हमने तर्जुमा किया कितना अच्छा अच्छा नेमत, अच्छी अच्छाई के उसके जी मानों में आता है ना नेमतें, ये हमारी बुक में है फेले मदह, बिल्कुल एंड पर होगा उसके अंदर, जो उन्होंने दी होगी इसकी एग्जाम्पल आखिर में जो है ना, वो काना से पहले चंद मजीद अच्छा अफआल दिखे ना, बुक के बिल्कुल एंडिंग पे ही है ना, तो अफाले मदह, तो अफाले मदह में इन्होंने सिर्फ एक ही की एग्जाम्पल दी है कि वो अफाल जो किसी की तारीफ के लिए इस्तेमाल जी हो, पेज अफाले वन मदह। एट्टी वन पे जी शुक्रिया आशा, आपने पढ़ लिया तो आप जरा पढ़ दें क्या होते हैं अफाले वो मदह वर्ब्स अफाल ऑफ जो दी। किसी की वो अफाल जो किसी की तारीफ के लिए इस्तेमाल हो अफाल मदह कहलाते हैं। मसलन नेमा और उन्होंने कितना एग्जाम्पल भी अच्छा दी है, है। और यही है नेमल मौला व नेमल नसीर बुक है ना आपके पास, बुक से देख रही है ना? 181। जी, 181 बुक पे। और ये इतनी अच्छी नहीं हूँ मैं कि मुझे सब जबानी याद हो। नहीं जबरदस्त मैं आपसे कह रही हूँ, नसीर की एंडिंग पे इन्होंने कौन सी हरकत डाली हुई है? अच्छा हाँ तो उसको करेक्ट कर लो, दबर नहीं है ना, पेश है, ठीक है ना, आयत देख रहे ना। हाँ, इसमें इसमें जबर तो जाहिर बात है, और ये जी। पेश क्यों है वो भी हमें पता है, क्योंकि जाहिर बात है इसका फाइल निकल कर बाहर आया ना, तो जबर तो कभी भी नहीं हो सकता। नेमा इज प्रॉपर फेले माजी नून एंड मीम जी ना, यानी बेसिकली अगर फेले माजी है ये तो इसका तर्जुमा क्या होगा, जैसे वो कितना अच्छा कितना हुआ, अच्छा है अगर बहुत ही जी। लिटरल तर्जुमा करें ना, वो कितना अच्छा हुआ, वो कितना अच्छा था, तो अब वो कौन है? तो अब आयत में हम देखें तो वो जो है ना लफ्ज अल मौला निकल कर बाहर है उसका फाइल, नेम अल मौला है ना, क्योंकि मौला मबनी है जी ना, तो फिर हम इस तरीके से डिटरमिन तो नहीं कर सकते ना उसकी हालत जी क्या है। तो अब नेम अल मौला आ गया, तो नेमा इस फेले माजी या फेले मदह कहलाता है तारीफ के लिए, इसका तर्जुमा ये कितना अच्छा है, डाला है मैंने तर्जुमे में कितना अच्छा है, ठीक है। तो क्या अल मौला, ठीक है, तो अल मौला की भी हालत क्या हुई, लफ्ज अल मौला की मौला रफाई हालत बिल्कुल, क्यों? क्योंकि नेमा का फाइल है। पायल है जी। वाओ क्या चीज है, वाओ अतफ और फेले नेमा, फिर वही पहले मदा और माजी फेले मदा, अन्नसीर, ठीक फिर है ये बिल्कुल ठीक है, अन्नसीर उसका जो जी है ये ना, जो हाँ पायल है जी। जब ये पेश कैंडिंग पे हुई। कोई अगर आपसे पूछे कि ये जबर क्यों नहीं आया, आप जबर को पेश क्यों कर रही हैं, तो आपके आपके पास दलील है ना, क्या बताएंगे आप इसको कॉन्फिडेंस से? जी ये नियमा का फाइल है, रफाई हाँ जी, और फाइल हमेशा रफा में होता है, पेश में, हालत में होता जबर है में नहीं जी होता, इस वजह से आपकी बुक, आपने मिसप्रिंट हो गई ये बुक, तो इसको आप ठीक कर लें, जी ठीक है ना, बाय सिस्टर निकहत बैक्स डाउन क्लास। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, चलिए अल्लाह मुबारक, बहुत अच्छा आपने मेरे साथ किया है अल्हम्दुलिल्लाह, उसकी सारे एनालिसिस। अब हम आगे जूस नंबर 10 के आए थे, थोड़ी सी देख लेते हैं, ठीक है। मैं जब तक इसको, मैंने जूस डाउनलोड किया है कि नहीं जरा देखूँ, आप लोग अपना दूसरा जूस जब तक देख लें, हम 1-2 मिनट की ब्रेक ले लेते हैं, फिर हम आगे तक करते हैं, ठीक है, दो जी दो मिनट अराउंड 2-3 मिनट्स की ब्रेक ले लें।
الحمدللہ. چلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری, یا اللہ تعالی ہمارا شرح صدر فرما دے, ہمارے لیے ہمارے کام کو آسان فرما دے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, رب زدنی علما, اللہم فقہنا فی الدین, اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے لیے ہر کام آسان کر دے. اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اللہ اعوذ باللہ السميع العليم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفسه, لا حول ولا قوۃ الا بالله. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چلیں جی, ہمارا الحمدللہ 10th جزء. اللہ تعالی ہم سب کو یہ مبارک کرے اس جزء کو, اور ہم جو ہے نا اس میں ہمیں برکت دے ہمارے وقت میں, اور ہمیں جو ہے نا اس کی سمجھ نہ آ جائے انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے, شروع کریں جی. پینسل غائب ہو گئی میری, کہاں چلی گئی؟ چلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سورہ الانفال آیت نمبر 41. وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ. اور جان لو کہ بے شک جو غنیمت میں پاؤ تم کوئی بھی چیز, تو بے شک اللہ کے لیے ہے پانچواں حصہ اس کا, اور کے لیے, اور قرابت داروں کے لیے, اور یتیموں اور مسکینوں کے لیے, اور وابن السبیلی اور مسافروں کے لیے. ٹھیک ہے, وابن السبیلی. ان کنتم آمنتم باللہ وما انزلنا علی عبدنا یوم الفرقان. اور مسافر کے لیے, اگر ہو تم ایمان لائے تم اللہ پر اور اس پر جو نازل کیا ہم نے اپنے بندے پر فیصلے کے دن, اور اس پر جو, اچھا جی, فیصلے کے دن. یوم الفرقان ہو گیا, یوم التقل جمعان, جس دن آمنے سامنے ہوئی دو جماعتیں, جس دن ملی تھیں یا آمنے سامنے ہوئی تھیں, زیادہ اچھا ترجمہ ہے. آمنے سامنے کدھر گیا, ہوئی. ٹھیک ہے. واللہ علی کل شیء قدیر, اور اللہ اوپر ہر چیز کی خوب قدرت رکھنے والا ہے. بالکل ٹھیک ہے. یا میں نے آپ کو کہاں تک بتایا تھا, 45 تک. یہ 45 ہم نے ڈسکشن بھی کرنی ہے. ہم ایک دو آیتیں کر لیتے ہیں, چلیں دیکھتے ہیں. ویسے ایک آیت اور کر کے دیکھتے ہیں کتنا ٹائم لگتا ہے, پھر آگے ہوگا تو ہم دیکھ لیں گے. اچھا جی, بسم اللہ. اچھا, یہ آیت ہوگی. اب کیا ہے, اب یہ بیسکلی غزوہ بدر ہی کی بات بتائی جا رہی ہے. اذ انتم بالعدوۃ الدنیا وہم بالعدوۃ القصوى, جب تم کنارے پر تھے قریب کے اور وہ کنارے پر تھے دور کے. ہاں, دور کے یا دوسری طرف تھے. اور کیا تھا, ورکب اسفل منکم, اور قافلہ نیچے تھا تم سے. ولو تواعدتم لاختلفتم فی المیعاد, اور اگر آپس میں وعدہ کرتے تم, البتہ اختلاف کرتے تم مقررہ وقت سلیش جگہ کے بارے میں. اچھا ٹھیک ہے, میعاد دونوں کے لیے آیا, پھر وقت نے جگہ, اس کا مطلب ہے مکان و زمان دونوں ہی ہوں گے. ولکن لیقضی اللہ امرا کان مفعولا, اور لیکن تاکہ پورا کر دے اللہ ایک کام کو جو تھا ہو کر رہنے والا. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَا, تھرنے پھر میں پورا کر لیکن, وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ, لِيَهْلِكَ, تاکہ وہ ہلاک ہو جو ہلاک ہو, سات واضح دلیل کے, اور وہ زندہ رہے جو زندہ رہے سات واضح دلیل کے. وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ, اور بے شک اللہ البتہ خوب سننے والا ہے, خوب جاننے والا ہے. بالکل ہے, الحمدللہ. چلو ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. واعلموا, واو جو ہے یہاں پر استناف ہے, عطف, معطوف جملہ بنایا انہوں نے, عطف ہو گیا. اعلموا جو ہے فعل امر ہو گیا جمع کا. ٹھیک ہے. اور انما کے بے شک جو, انا اور ما ایک کلمہ حصر ہو گیا نا, پورا کا پورا انما, اور ما اگر ما کافہ لگ گیا تو پھر کیا ہو گیا, اس کے بعد پھر فیل آ گیا نا غنیمتم, ادروائز تو نہیں نہ آ سکتا تھا, یا
یا پھر اس کے بعد تھا نا کہ اسے آ سکتا ہے رفع حالت میں یا پھر فیل بھی آ سکتا ہے. تو اس کے اندر فیل ماضی ہے نا, جمع مذکر حاضر جی, غنیم حسر جو ہے وہ ماضی جمع مذکر حاضر. لیکن اس ماں کو یہ بول دیتے ہیں کہ ماں, مائے کافہ بولتے نہیں ہے نا. ویسے یہ انہوں نے کیا لکھا, حرف مشبہ بالفعل ہی کیا, ماں کو انہوں نے موصولہ ہی کہا فی محل نصب انہ کا اسم. دیکھ رہے ہیں آپ قرآن حائف میں؟ جی جی, انہ حرف مشبہ بالفعل انہ, ماں موصولہ فی محل نصب, فی محل نصب یعنی کہ انہ کا اسم ہو گیا نا. ہاں, لیکن اگر ہم اس لحاظ سے ڈیفائن کریں گے تو پھر تو وہ چیزیں صحیح تو نہیں ہو رہی نا. خیر بہرحال دونوں طرح سے اس کا مطلب کر سکتے ہیں, یا تو اس کو مائے کافہ کے ساتھ ہم انڈرسٹینڈ کر لیں, یا پھر ایسے بھی انہوں نے کیا ہوا حرف مشبہ بالفعل لے کے ماں کو اس کا وہ اسم بنا کے, کیونکہ ظاہر ہے ماں اگر موصولہ ہے تو ظاہر بات ہے پھر اس کے حالت کی ہوگی, منسوب ہوگی نا انا کے اسم کی وجہ سے. ٹھیک ہے نا, انا انا کا اسم. تو پتہ نہیں آگے پھر اس کی خبر بھی بنائیں گے یہ کیا کریں گے. چلے ہم آگے تو دیکھیں. اچھا غنیم تم کیا ہو گیا؟ ماضی جمع مذکر حاضر. جی, شیئن جو ہے جاری ہو گیا. جی, اور فا تو بے شک یہ جواب فا رابطہ ہے نا. تو کس چیز کا جواب ہے پیچھے, شرط یا کیا چیز بات آ رہی ہے؟ جواب شرط انہوں نے کہا ہے کے لیے, امر کا تو نہیں ہے جواب. جان لو تم سب جان لو, بے شک تو بے شک رابطہ, امام فی الموصول کہہ رہے ہیں من شبہ الشرط, کیونکہ شبہ ہے شرط پہ. بے شک جو, کیونکہ دیکھیں نا ایک اس کے اندر ایک آ تو رہی نا فیلنگ کہ بے شک جو, میرے پاس ترجمہ ویسے لکھا ہوا ہے, جو غنیمت حاصل کی تم سب نے یا جو غنیمت میں پاؤ تم کوئی بھی چیز, تو پھر کیا ہے؟ تو بے شک پھر وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. تو اس میں ایک سینس تو بن رہی ہے نا شرط کی بھی پیچھے سے. تو پراپر اس کے اندر کوئی حرف شرط نہیں آیا ہوا نا, تو پھر اس کو کیسے کریں گے ڈیفائن؟ بس یہ ایسے کریں گے فرابطہ فی جواب شرط ہی ہے یہ, کیونکہ پیچھے کا جملہ جو ہے نا ایک شرطیہ مفہوم ہی دے رہا ہے, کیونکہ پیچھے کوئی بھی حرف شرط پراپر تو نہیں نہ آیا ہوا. تو انما انہوں نے اس لیے ماں کو انہوں نے اس کو کیا ہے نا کہ رابطہ, کیونکہ انما کا ترجمہ انہوں نے کیا بے شک جو ہی لکھا ہے انہوں نے صرف ماں کا ترجمہ کہ بے شک جو, تو ماں کے اس کے اوپر انہوں نے اس کو کیا ہے جا کے کہ بے شک جو بھی غنیمتیں حاصل کی تم نے یا غنیمت میں پایا تم نے تو پھر کیا ہے, کوئی بھی چیز تو پھر بے شک وہ اللہ تعالیٰ کے لیے. ٹھیک, یہاں پہ ماں جو آئے نا وہ تھوڑا سا وہ اثر دے رہا ہے کس کا, شرط کا. ٹھیک ہے نا, انہوں نے یہی تو لکھا فی الموصول من شبہ الشرط, شبہ ہو رہا ہے ان کو الشرط کا ماں کے اوپر. کلمہ حسر اور ماں جو ہے نا, ماں موصول اور یہاں پر اپنے لیے لکھنے شبہ الشرط. یہ نا یہاں جہاں سے آپ ترجمہ دیکھ رہی تھی نا متعلق قرآن سے, اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ آیت نمبر 41 انما ایک لفظ یعنی کلمہ حسر نہیں ہے بلکہ انا اور ماں موصولہ کو ملا کر لکھا گیا ہے. یہ قرآن مجید کا مخصوص املا ہے. سبحان اللہ, آپ کو یاد ہے ایک دفعہ ہم اس میں بھی کنفیوز ہو رہے تھے کہ انما تو کلمہ حسر ہوتا ہے تو انما ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا, ہے نا؟ اور آپ نے میرے خیال میں مجھے بتایا تھا کہ لیٹ می چیک, کیونکہ میں نے یہ لکھی تھی یہ بات یہاں پہ کہ انما اور انما دونوں ہی کلمہ حسر ہوتے ہیں. لیکن انہوں نے یہاں کہا ہوا ہے کہ انما ایک لفظ یعنی کلمہ حسر نہیں ہے, یہ تو نہیں کہا انہوں نے کہ کلمہ حسر نہیں ہوتا, نہیں ہے بلکہ انا اور ماں موصولہ کو ملا کر لکھا گیا ہے جو کہ قرآن کا مخصوص املا ہے. آیت نمبر 45 دیکھ لیں, 41 ہے. اچھا میں نے اگر آپ کو, مجھے یاد نہیں آ رہا لیکن میں نے اگر آپ کو لکھوایا ہوگا تو کہیں سے دیکھ کے لکھوایا ہوگا پھر. ہاں obviously ظاہر ہے, مجھے یاد نہیں آ رہا کہاں لکھا ہوا میرے پاس.
تو یہ بھی ہو سکتا ہے نا پھر کہ ہو سکتا ہے کہ اس آیت میں جو مفہوم بن رہا ہو, لیکن اس کو پھر اور بھی چیک کرنے کی ضرورت ہے. انما کا تو یہ کنفرم ہے نا کہ کلمہ حصر ہوتا ہے, تو انما انما کا نہیں پتا تھا تو وہ مجھے یاد نہیں, میں نے آپ کو دونوں ہی کلمہ حصر ہوتے ہیں, لیکن میں اس کو نا ابھی تھوڑا سا اس کو انما پہ کوشچن مارک لگا لیتی ہوں, کیونکہ اس آیت میں تو اس کا مطلب ہی کلمہ حصر نہیں ہے. کیونکہ مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے جب یہ مائی کافا وغیرہ ہوتا ہے نا تو یہ ہائی والے بھی لکھ دیتے ہیں مائی کافا, تو انہوں نے بھی اس کو کچھ نہیں نا لکھا ہوا, تو یہ دیٹ از ناٹ پھر کلمہ حصر, ٹھیک ہے نا. انا الگ ہے, ما موصولہ الگ ہے. ہاں انا پلس ماں کا مجموعہ انما, تو اس وجہ سے انہوں نے پھر اس کو نسب بھی بولا ہوا ہے نا, تو انہوں نے وہ اس کو وہی لیا حرف مشبہ بالفعل انا اور ماں اس کا اسم ہو گیا, تو پھر اس کی آگے پھر آگے دیکھتے ہیں اس کی خبر انہوں نے کہاں سے بنائی ہے, ٹھیک ہے. اور اس میں انہوں نے کیا لکھا ہوا ہے متعلق قرآن والوں نے, ایک دفعہ اور پڑھ لیں ذرا سینٹینس مجھے. ایک منٹ, بس یہی لکھا ہوا تھا آیت نمبر 41, انما ایک لفظ, ایک لفظ یعنی کلمہ حسر نہیں ہے بلکہ بس ٹھیک ہے, اور ماں موصولہ کو ملا کر لکھا گیا ہے جو کہ قرآن کا مخصوص املا ہے. بس ٹھیک ہے الحمدللہ, چل اللہ مبارک چلے, ٹھیک ہے. تو بس اب پھر اسی سے پھر کیا ہو رہا ہے, ماں شرط کا بھی مفہوم دے رہا ہے نا, تو اس وجہ سے پھر فا کو ہم نے یہاں پہ کیا کہا, فا رابطہ فی جواب شرط, ٹھیک ہے. چل ٹھیک ہے الحمدللہ, آگے. اچھا تو فا انا پھر وہی ہو گیا, لیکن جو ہے اس کے آگے للہ تو جاری ہو گیا, تو یہ انا کا اسم کہاں ہے پھر, نہیں ہے نا پھر للہ, نہیں ایسے نہیں ہو سکتا, یہ پھر کہیں آگے جا کر ہوگا, کوئی اور ہوگا پھر کیا ہوگا, خموسا خموسا ہوں ہے نا, نہیں وہ تو نصبی حالت میں ہے خموسا, تو انا کا اسم اس میں تو, ہاں انا کا اسم, ہاں بالکل ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ہاں جی انا کیسے منصوب ہوتا ہے, تو یہ انا کیسے, ہاں یہ لکھا ہوا ہے نا اس میں انا ہو گیا, للہی وہ ہو گیا انا, اچھے مضاف مضاف لی کیونکہ یہ انا کیسے, ٹھیک ہے آگے چلے. اور ولی رسولی ما وطف ہو گیا, علی رسولی بھی جاری ہو گیا, اور واو پھر عطف ہو گیا, ولی ذل قربا, تو لام جارا کی وجہ سے یہ زی جو ہے یہ مجرور حالت میں. اچھا دیکھیں یہ لی ہر ایک کے ساتھ آ رہا ہے, اس کا مطلب ہے کہ پھر پیچھے عطف نہیں ہو رہا, ولی رسول کے ساتھ بھی لی ہے اور یہ زی کے ساتھ بھی لی لگا ہوا ہے الگ سے, لیکن اب جو آگے جو لی چل رہا ہے نا, لی ذل قربا ول یتاما ول مساکینہ, یہ لی جو ہے نا آٹومیٹکلی پھر ہر ایک کے ساتھ آ رہا ہے نا, اور یہ زو زا زی ہوتا ہے نا, تو یہ زی اس کی جبری حالت ہے, اسے مذکر اور مجرور ہے, بالکل ٹھیک ہے. لی ذل قربا, تو قربا پھر کیا ہو گیا, یہ بھی مجرور ہے کیونکہ اضافی ہے, بالکل ٹھیک ہے, مضاف مضاف الیہ بن گیا نا یہ, جی بالکل ٹھیک ہے. اور والیتاما یہ بھی مجرور ہو گیا, واو عطف, واو عطف, تو اب ہم اس کو کیا کہیں گے, معطوف علی القربا, معطوف علی الیتاما کو, القربا الیتاما کہاں دیا ہوا انہوں نے, نیچے دیا ہوا انہوں نے القربا مضاف الیہ, اسماء معطوفہ لکھے ہیں بس انہوں نے, والیتاما والمساکین وابن السبیل اسماء معطوفہ, تو بس یہ سب ایک دوسرے کے اوپر عطف ہو رہے ہیں, جس کا مطلب ہے سبھی کی یہ جبری حالت ہے, جی ہے نا, یتاما بھی مجرور ہے, مساکینی تو نظر ہی آ رہا ہے, ہاں, اور وابنی ابنی بھی ہو گیا نا مجرور, ابن السبیل, ہاں, اور ابن السبیل تو وہ بن گیا نا مضاف مضاف الیہ بھی بن گیا, تو ابن ابن کا بھی جبری حالت میں جانا کیا ہے, یہ سب وہ لی کا ہی اثر ہے, واو عطف اور سب کے سب ایک دوسرے پہ عطف ہو رہے ہیں ابن سبیلی تک, اور یہ مضاف مضاف الیہ بن گیا, ٹھیک ہے, مجرور الحمدللہ. آگے ان کنتم, ان اگر کنتم ہو تم, تو شرط شرطی آ گیا نا, اور جازمائے کنتم آ گیا بعد, جی شرطیا تو ہے لیکن اس کا کہیں جواب شرطی ہے کیا, نہیں ہے, ابھی دیکھ لیتے نا آگے, آگے چلے. کنتم ماضی, ہاں ماضی جمع مذکر حاضر, آمنتم بھی ماضی جمع مذکر حاضر, اور باللہ اللہ پر جاری, وما اور اس پر جو, ما موصولہ عطف لیا انہوں نے واو کو یہاں پہ نا, ہاں عطف ہوگا, اور
انزلنا نازل کیا ہم نے ماضی جمع متکلم. ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ, واو عطف ہے. تو یہ ماں کیا چیز ہے؟ موصول ہے. انہوں نے اس کو عطف لیا علی لفظ اللہ پہ. لفظ اللہ پہ اس پر جو کہاں گے, اگر ہو تم ایمان لائے تم اللہ پر اور اس پر جو اتارا ہم نے. تو ما از موصول اور اس کی حالت کیا ہے؟ جاری ہوگی کیونکہ لفظ اللہ پہ عطف کیا ہے انہوں نے. لکھا نہیں ہے انہوں نے اس کا سٹیٹس, لیکن یہ کہ جاری ہوگا پھر ظاہر عطف اجد واہی پہ ہے. تو جب معطوف علی لفظ اللہ کہہ دیا تو لفظ اللہ کا سٹیٹس کیا ہے؟ جاری ہے نا. اس کا مطلب ہے یہ بھی مجرور ہے, ٹھیک ہے نا. موصول مجرور معطوف لفظ اللہ, ٹھیک ہے. انزلنا انزلنا ماضی جمع متکلم, ٹھیک ہے. علی عبدی, علی عبدی مجرور اور عبدینا اضافی. اور یوم الفرقانی اضافی, اور یوما جو ہے ظرف ہے. ہاں یہ بھی اسے اسپیشل اس کے اندر سے نا, یوما بھی تو آتا ہے. دس از ظرف. وہ تو نہیں تھا اس میں. ہاں اس میں نہیں تھا, 19 میں سے نا. جی 15 ہے بیسیکلی وہ. تو یہ اس کا مطلب ہے, یہاں تو یہ مضاف بن کر ہی آیا نا. جی اور یہ اپنی ظاہر بات ہے نصبی حالت میں یہ نارمل, تو کیوں نہیں دیا تھا انہوں نے ظرف یوما میں؟ ظرف زمان متعلق ظرف ہی ہے. چلیں ظرف زمان ہے اور پلس مضاف ہے اور منصوب ہے کیونکہ اپنی نارمل حالت میں ہی. مضاف الی الفرقانی ہو گیا, ٹھیک ہے. یوم التقل جمعانی, یہ کیا بن رہا ہے؟ یوم یہ بھی اچھا. اب لام قافیہ اس کا روٹ ہے نا. اب یہ مضاف مضاف الی ہے کہ نہیں ہے؟ اور التقا الجمعانی کیا ہوگا پھر؟ التقا تو یہ تو فعل ماضی ہے. التقا فعل ماضی کیسے ہے؟ التقا لام قافیہ اس کا روٹ ہے تو کیا ہے پھر یہ؟ اسی میں جس دن کیا ہوئی تھی, آمنے سامنے ہوئی تھی, الجمعان دو جماعتیں. تو اس کا مطلب ہی الجمعان جو ہے نا التقا کا فائل ہے جو نکل کر باہر آیا. تو اس کا لام قاف یا ہے اس کا؟ جی جی بالکل. اور تے آ رہا ہے, اس کا مطلب باب افتعال کا فعل ماضی ہے واحد مذکر غائب. نہیں مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے ماضی. آیت نمبر 41. اچھا یوما جو ہے یہاں پر پھر یہ اس کا بدل ہے, کیونکہ یہ یوما جو ہے منصوب آیا ہے, انہوں نے اس کو بدل کہا ہوا ہے. اچھا اس کو اصل بدل بنا دیا. اس کا مطلب جو پہلے والا جو ظرف زمان ہم نے کہا تھا مضاف, دس از اصل اور دس از بدل, اس وجہ سے انہوں نے جو ہے نا اس کو وہ کر دیا یہ نصبی حالت میں, ٹھیک ہے. لیکن اب یہاں پر یہ مضاف بن کر نہیں آیا, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سچویشنل ہے, کبھی آتا ہے کبھی نہیں آتا. جب بھی شاید انہوں نے اس لسٹ میں نہیں دیا تھا نا, کیونکہ وہ تو ہر صورت میں آلویز مضاف ہے نا. اور یہ التقا جو ہے نا یہ فعل ماضی ہے باب افتعال کا واحد مذکر غائب. واحد مذکر غائب, اچھا یہ فعل ہے. یہ افتعلا کے وزن پر ہے التقیا, تو یا صرف لکھنے میں ہے وہ ظاہر ہے جب اب ملا ہے تو وہ یا تو پھر وہ کراس ہو گیا نا, تو قاف, اور ویسے بھی وہ حرف علت ہے تو قاف کے اوپر زبر سے کے ساتھ الجمعان کے لام کے ساتھ مل گیا وہ. تو دس از فعل ماضی, اور پھر وہی والی بات ہوگی نا کہ جمعان پھر اس کا کیا ہو گیا, فائل ہے. دو جماعتیں ہیں نا, اس کا فائل پھر تثنیہ کا ہو گیا الجمعانی. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ اس کی حالت کیا ہوئی پھر؟ مرفوع. مرفوع ہے نا, کیونکہ اس کا فائل ہے نا جو نکلا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو دس از مرفوع تثنیہ, ٹھیک ہے الحمدللہ. آگے واؤ پھر یہاں پر جو ہے وہ انہوں نے کیا کہا, یوم تک الجمان, یہاں تک ہو گیا نا الحمدللہ. واللہ, اور لفظ اللہ کو یہاں پر مبتدا بنا, جملہ اسمیہ بنا دیا ہے,
تو واو کو پھر جملہ مستنافہ کر دیا انہوں نے یہاں سے, مبتدا ہو گیا, پھر الا کلی جو ہے جاری ہو گیا, کلی شاہین جو ہے وہ اضافی ہو گیا, اور قدیر اس کی خبر ہو گئی. بالکل ہو گئی, مطلب یہ نا اچھا ٹھیک ہے, تو واللہ مبتدا, الا کلی جار مجرور ہو گیا, اور کلی شاہین بھی وہ ہو گیا, متعلقان سب بن گئے نا. اچھا خیر, کلی شاہین مضاف مضاف الیہ ہو گئے, اور اس کی خبر صرف قدیرون ہے. قدیرون کے رفع حالت میں آنے کی ریزن کیا ہے؟ کیونکہ یہ خبر ہے اس وجہ سے, اور نکرہ بھی آئی ہے. جی ٹھیک ہے. اب آپ یہ بتائیں کہ عائشہ اور عروج اور نکھت, اس آیت میں سے کوئی ایسی بات ہے جو نہیں سمجھ آئی تو ابھی پوچھ لیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, ویری گڈ, اچھا جواب دیا آپ نے, شاباش. لیکن آ جائیں گی انشاءاللہ, الحمدللہ. اور باقی لوگ, نکھت عائشہ, کیا چیز اس میں سے بادر کی آپ کو؟ ہم نے اس میں سے نئی چیز تو کوئی نہیں کی, پرانی ہے, مضاف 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 الیہ بنے ہوئے, عطف ہوئے ہوئے, اصل بدل ہیں. نکھت جی سسٹر, مجھے تو ابھی سمجھ آ گئی, اللہ کا شکر ہے. ٹھیک ہے. عائشہ سسٹر, کچھ عروج جیسے حالات ہیں میرے بھی, الحمدللہ. چلیں کوئی بات نہیں, اس میں سے مجھے ایک بات بتائیں, اس میں سے مجھے ایک بات آپ بتائیں, آپ کو کیا سمجھ نہیں آئی اس آیت میں سے, کیا چیز سمجھ نہیں؟ مجھے یہ ایک تو یہ جواب شک, یہ رابطہ جو ہے نا, یہ آپ نے جو شروع میں تھوڑے سی, یہ تو ہم نے ابھی کیا ہے آپ کے ساتھ ہی, ہم لوگوں نے اس کو جاٹ ڈاؤن کیا نا, الحمدللہ. یہ پہلے سے تو نہیں کیا, یہ تو ہم یہی سمجھ رہے تھے نا, کل محسری ہے. اچھا, کہ وہ ابھی آپ کے سامنے کیا نہیں, تو یہ جب کبھی انما آئے گا نا, تو یہ کلمہ حسر نہیں ہوتا, یہ انا پلس ماں کا مجموعہ ہے, اور انا حرف مشبہ بالفعل تھا, ماں اس کے وہ اسم تھا جو ہمیشہ اس کا انا کا اسم, ہمیں پتہ ہے کہ صرف انما کلمہ حسر ہے ابھی فی الحال کے لیے, ماں نہیں ہوگا, نہیں یہ کلمہ حسر صرف اس آیت میں نہیں, ابھی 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 یہ بات بھی ہمیں کنفرم نہیں. ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. بس اور کیا چیز تھی آپ کو؟ یہ تو ہم سبھی کا پوائنٹ ہے, خبر مبتدا یہ تو سمجھ میں آ گیا تھا, جاری اضافی, باقی اس کی وجہ سے ہو رہے ہیں, عطف ہو رہے ہیں, سمپل کیا تھا اس کے اندر, اور تو کچھ نہیں ہے. جی وہ ماضی کا صیغہ تھا وہ, اور یہ یوما جو مضاف بن کر آیا, ایک جگہ نہیں آیا, اس کو اصل بدل بنا لیا, اور وہ جملہ اس میں بن گیا. اللہ والا کلی شاہین, ٹھیک ہے نا, بس ایک آیت اور کرتے ہیں. آپ اصل بدل کیسے بناتی ہیں, بس آپ مجھے وہ سمجھا دیجیے گا. جب دو چیزیں اسم بالکل ایک دوسرے کو ریپرزینٹ کر رہے ہو نا, یا تو آپ پہلے کو, جیسے ٹوئنز نہیں ہوتے, ٹوئنز کبھی دیکھیں بالکل جو فوٹو کاپی ہوتے ہیں, جی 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 ہے نا, تو بس آپ ان کو ٹوئنز سمجھ لیں, مطلب اگر ایک کو دیکھیں, میں نے پہلے جو سمجھا تھا نا سسٹر, جیسے آپ نے اللہ اور رب بتایا تھا, تو وہ اصل بدل تو بہت کلیئر سمجھ میں آتا ہے, لیکن یہ جو اب آپ بیچ میں, اب یہ جو اصل بدل کر رہے ہیں نا, یہ میں اس پہ کنفیوز ہوئی ہوں, کیونکہ وہ دن ہی کی بات ہے. کس دن کی بات ہو رہی؟ یوم الفرقان. یوم الفرقان کون سا دن ہے؟ غزوہ بدر والا دن, جس دن اللہ تعالیٰ نے حق اور باطل کی لڑائی تھی نا, وہ, اور اسی دن ہی کی تو بات ہو رہی ہے. اسی دن تو التقل جمعان ہوئے تھے, دو جماعتیں, ایک کافروں کی ایک مسلمانوں کی, آمنے سامنے ہوئی تھیں, تو وہی تو دن تھا. تو اسی وجہ سے اسی دن کی بات ہو رہی ہے نا, تو پہلا یوم الفرقان وہ اصل ہے, اور جب یہ دوسرے والے یوم کی بات کی جا رہی ہے تو اسی دن کی بات کی جا رہی ہے. جب اگر آپ یوم الفرقان کہیں گے, اور جس دن آپ کہیں گے یوم التقل جمعان, تو یہ ایک ہی دن کی بات ہے, اس کے اندر کوئی دو الگ الگ دن نہیں ہے. دیٹس وائی اگر آپ ایک دن کو کریں تو دوسرا اس کا ریپلیسمنٹ ہے. ہمیں اس یوم التقان جمعان جو آیا ہے, اس سے ہمیں یوم الفرقان, یہ کوئی دو الگ الگ دن نہیں ہے, ایک ہی دن, ایک ہی بات ہو رہی ہے. جب ایک ہی بات ہو رہی ہوتی ہے, اور اس کے لیے دو الگ الگ لفظ یوز ہو رہے ہوں, لیکن بات ایک ہی کی ہو, تو پہلے والے کو ہم اصل کہہ دیتے ہیں, دوسرے والے کو بدل کہہ دیتے ہیں, اور دونوں کی اعرابی حالت بالکل سیم ہوتی ہے, دے آر جسٹ فوٹو کاپی. جی یہ تو سمجھ آ گئی, الحمدللہ. ٹھیک ہے, چلیں جی, کیونکہ اس کا کانسیپٹ تو میرا کلیئر تھا, وہ اللہ اور رب سے جب ہم نے پہلی دفعہ کیا تھا تو, لیکن یہ باقی لفظوں پہ جب عدل بدل ہوتا ہے نا, تو اس میں تھوڑی سی کنفیوژن ہوتی ہے. اوکے, تو وہ اصل بدل بالکل سیم ہوتے ہیں, اور ہم نے اصل بدل پیچھے کوئی آیت میں کیا, ابھی آج کیا تھا ایک آیت میں جو شاید انہوں نے کیا تھا, جی اس میں وہ عدل بدل, وہ مجھے وہاں وہاں پہ میں تھوڑا سا میسج رک گئی تھی کہ وہ مجھے نہیں بیٹھا تھا دماغ پہ.
خیر ابھی آپ یہ آیت پوری کرا لیں ہاں ایک کیونکہ آیت یہ کر ٹائم لیتے ہیں کیونکہ یہ بھی تھوڑا سا لمبی آیت، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے جی آسان کر دے، کیونکہ استاذہ نے آج فٹافٹ اچھا تفسیریں کرائی ہیں، 20 منٹس کا بھی مشکل سے فولڈر نہیں ہے، 21 منٹس بس اراؤنڈ، اور دوسرا والا ہاف این آور کا، تو ہاف این آور میں انہوں نے 45 آیتیں تو کروا دیا ہوا ہے. سبحان اللہ. چلیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، چلیں از انتم آیت 42 اس جو ہے ظرف اس بمانے اس کرو ہے نا، اس جب بھی آتے تو اٹ آلویز ریفر ٹو دا پاسٹ، تو یہ ظرف ہی اس کا مطلب ہے کوئی دن یاد کرایا جا رہا ہے پرانی پچھلی بات. اس جب جب ہوتا تو ظرف ہی ہے نا، بالکل ظرف ہوتا ہے، یہ شرطیا نہیں آتا یوزلی، اذا آتا ہے ظرفیا شرطیا ظرف قبل. اچھا جب یعنی کہ انہوں نے اس کو کہا ہوا ہے اس ظرف من الزمان بدل من ظرف یوم، اس کو بالکل اسی ٹھیک دن ہے، کی بات. بالکل ہاں ٹھیک اسی ہے، دن کی بات ہے، اس یاد کرو جب یعنی کہ اسی دن، اسی دن کی بات ہو رہی ہے، غزوہ بدر جس دن ہوا تھا. کس دن ہوا ہاں تھا جی غزوہ بدر؟ غزوہ بدر ہوا تھا 2 ہجری میں رمضان میں، 17 رمضان، 17 رمضان جمعت المبارک، جمعہ کا دن تھا، جمعہ کا دن 17 رمضان، رمضان شریف میں دو جی ہجری میں، ٹھیک ہے نا، اور اسی 2 ہجری میں روزے فرض ہوئے تھے. جی اچھا جب تو رمضان کا مہینہ 17 رمضان، بالکل ٹھیک ہے. تو انہوں نے اس کو بدل بھی بنا دیا، ایڈڈ انفارمیشن ہے یہ، ٹھیک ہے نا. اچھا انتم جو ہے اس کو انہوں نے انتم ضمیر منفصل مبتدا بنا دیا اس کو. اچھا کہ وہ پھر اس کے لیے آیا نا، کوئی حسر کے لیے آئی ہوگی، جب ہاں تم سب، نہیں یہاں سے جملہ شروع ہوا ہے، انتم مبتدا بنایا نا انہوں نے، انتم تم کنارے پر تھے قریب کے، ہے تو ضمیر فصل نا. ہاں جی ضمیر فصل ہی ہے بالکل لیکن ہے. وہ ضمیر جو ہے مبتدا بن ہاں ابھی جاتا ہم نے ہے. کہا نا کہ ابھی مبتدا ہاں ضمائر بھی بن سکتے ہیں، موصول بھی بن سکتے ہیں، اشارے بھی بن سکتے ہیں، سب کے سب کیونکہ وہ معرفہ ہیں، ہاں یہ ضمیر ضمیر معرفہ. منفصل انتم مبتدا بن گئے، بال بالعدوتی جو ہے جاری ہو گیا. ادوا کا روٹ کیا دیا ہے انہوں نے؟ کنارے پر قریب کے، تو ادوا از واٹ؟ کنارہ، دنیا کنارہ قریب ہوگا نا، ہاں قریب کے قریب کا بالکل کنارہ. تو کنارے کے لیے روٹ کیا اس کا؟ اندال واو ہی ہے، ادو سے ہی ہے. 1 منٹ اسی سے ہی ہے، میں نے لکھے ہوئے نہیں ہے. ادن اس کا واحد ہے اور ادوا اس کا جمع ہے، جی این دال واو ہے نا، چیک کیا آپ نے؟ جی جی بس 5 منٹ ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ وہی دشمنی والا، جیسے ادو این دال واو دشمنی کے اس کے اندر بھی آتا ہے، اور یہ ادو کنارے پر کے لیے بھی آتا ہے. کنارے پر تھے دنیا، دنیا کا روٹ کیا ہوتا ہے؟ دال نون واو دونوں سے نا، قریب کے لیے نا، حقیر ترین چیز کے لیے بھی آتا ہے، قریب کے لیے بھی آتا ہے. تو بالعدوا تو پھر کیا ہو گیا؟ جاری. اور العدوت دنیا کیا ہو گیا پھر؟ یہ اس کو انہوں نے صفت بنایا اس کی، تو پھر توصیف ہی ہے نا، موصوف صفت ہو گیا نا، کیونکہ صفت ضابط مضاف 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 الیہ تو نہیں بن سکتے کیونکہ ال سے شروع ہو رہا ہے. ال سے شروع ہو رہا ہے. تو چیک کریں چاروں لحاظ سے ایکول ہیں، ادوا استاد نے تو خیر اس کا واحد بھی بتایا، تو اس کا مطلب ہے کہ چلیں اگر وہ جمع ہے تو اس کو بھی ہم دنیا، وہ بھی ہم کیا کہہ سکتے، یہ تو وہ مبنی ہو گیا نا، وہ بھی مونس ہے، یہ بھی مونس ہے. مجرورہ انہوں نے کہا ہوا ہے ہاں کیونکہ وہ جو ہے ادواتی جو ہے نا معرفہ ہے، مجرور ہے تو نا، تو اس کی صفت بالکل ہے، تو جو توصیفی ہے پھر یہ، ٹھیک ہے نا، چاروں لحاظ سے ایکول ہے، یہ مرکب توصیفی بن رہا ہے. کنارہ کس کا؟ قریب کا، ٹھیک ہے. آگے اور جو ہے واو پھر اس میں عطف ہی ہونا چاہیے، کیا کہہ رہے ہیں وہ؟ لکھا ہوا نہیں ہے، پیچھے کہاں بتایا انہوں نے؟ اور وہ لکھا ٹھیک ہے، واو عطف ہی ہوگا، بالکل ٹھیک ہے. اور عرب کہہ رہے ہیں وہی، جیسے پیچھے والے کیے نا بالعدوت دنیا، تو ہم وہی جو ہے وہ پھر وہی مبتدا ہو جائے گا کیونکہ انتم کی جگہ یہاں پر ہم آ گیا. اس اور کی خبر کیا آ گئی؟ خبر محذوف لکھا ہوا نا اس کے اندر، محذوف متعلقان ہو گئے کیونکہ بالعدوت تو وہ متاری ہے نا، محذوف خبر. اچھا جی خبر محذوف ہے، ٹھیک ہے، صفت مجرورہ ہو گئے، ٹھیک ہے. وہم جو ہے واو عطف ہو گیا، ہم مبتدا ہو گیا، بالعدوت القصوی یہ بھی جو ہے توصیفی ہو گئے، بالعدوتی جاری ہو گیا، اور عدوت القصوی جو ہے وہ دونوں صفت موصوف صفت ہو گیا. قصوی کا روٹ کیا ہے؟
قاف سعودية. واو واو کا ہے؟ ہاں ہائیو میں. اچھا تو پھر ٹھیک ہے، پھر واو ہی لکھ لیتے ہیں، کیونکہ شاید ہو سکتا ہے استاذہ نے بتایا یا ہمارے جوس کے پیچھے یا لکھا ہوگا. ٹھیک ہے، قاف سواد واو قصوا. ترجمہ کیا ہے؟ دور کا. تو دنیا کا ترجمہ کیا کیا تھا؟ قریب کا. ٹھیک ہے، مطلب ایک جو تھے نا وہ قریب کے کنارے پہ تھے، جب تم کنارے پر تھے قریب کے، یعنی تم کون ہے یہاں پہ؟ یہاں صحابہ کی بات ہو رہی ہے، مسلمانوں کی. ٹھیک ہے نا، اور وہ یعنی یہ جو کفار جو تھے وہ دور والے کنارے پر تھے. ضبط یہ تو مدینہ کے ٹورڈز ہوں گے نا، اور یہ مکہ سے آ رہے تھے، تو وہ مدینہ کا ریفرنس بتایا گیا کہ تم جب کنارے پر تھے قریب کے اور وہ لوگ دور والے کنارے پر تھے یا دوسری طرف تھے، اور قافلہ کدھر سے جا رہا تھا. واو واو یہاں پہ کیا لیا انہوں نے؟ واو کو انہوں نے یہاں پر حالیہ لیا ہے. اچھا، عطفیہ بھی لے سکتے ہیں اس کو. میں نے اس کو آیت نمبر 42 والواو حالیہ اسفل ازر مکان متعلق بالموضوف خبر. اچھا جی، تو کیا میں نے آپ کو بتایا تھا بھی واو کو عطف بھی لے سکتے ہیں اور حالیہ بھی لے سکتے ہیں، دونوں ہی لے سکتے ہیں. تو حالیہ کو پہلے ہم کر کے دیکھ لیتے ہیں. دور والے کنارے پر تھے، تو ہم ترجمہ اگر حالیہ کریں گے اس کو، واو کو ترجمہ کیا کریں گے؟ حالانکہ کیا ہے ترجمہ؟ نہیں، اس حال میں کہ قافلہ نیچے تھا تم سے، اگر تو ہم نے اس کو حالیہ لینا ہے، اس کا ترجمہ وہاں سے چیک کر لیتے ہیں، مطالعہ قرآن میں سے بھی کہ انہوں نے کیا کیا ہے اس حال میں کے لیے انہوں نے. چیک کریں، کریں چیک. میرا تو وہ ہاتھ ہی لگ گیا، تو تین کی سب سیٹنگ خراب ہو گئی. آیت نمبر 42. چلیں ٹھیک ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہ ہے یہاں پر، نہیں اور ہی لکھا ہے نا، اور سواروں کا راستہ یعنی قافلہ. دستہ راستہ نہیں، دستہ. ہاں دستہ، سوری، سواروں کا دستہ. اچھا تو ٹھیک ہے، اگر تو ہم وہی میں آپ سے کہہ رہی ہوں نا کہ اس کو عطف بھی لے سکتے ہیں اور حالیہ بھی لے سکتے ہیں. اگر تو حالیہ لیں گے ترجمہ، ہم کہیں گے اس حال میں کہ جو رقبہ جو تھا یعنی قافلہ جو تھا وہ کہاں تھا؟ اسفلا منکم، نیچے تھا تم سے. ٹھیک ہے نا، تو اس حال میں کیا کریں گے؟ تو پھر کیا، اگر واو حالیہ اس کو ہم کہہ رہے ہیں، تو پھر یہاں سے پھر اس کا رقبو اسفلا منکم یہ سب کے سب جو ہے نا، اس کا کیا بن جائے گا؟ جملہ حالیہ بن جائے گا، پورا کا پورا محلن منصوب ہو جائے گا، جملہ اسمیہ حالیہ محلن منصوب. اور اگر ہم اس کو واو عطفیہ لے رہے ہیں تو الرکبہ، سوری الرکبو کو انہوں نے پھر کیا لیا ہے؟ مبتدا بنایا. ٹھیک ہے، مبتدا ہی ہے، مبتدا ہے مرفوع. لیکن اب آپ نے نوٹ کیا، ٹھیک ہے، لام تعریف کے ساتھ مبتدا معرفہ ہی ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے، مبتدا مرفوع. تو اسفلا کو کیا لیا انہوں نے؟ اسفلا ہوتا کیا ہے ویسے؟ سین فا لام اس کا روٹ ہے، سب نیچے کے لیے آتے ہیں نا، اسفلا سافلین، یاد ہے؟ اسی سے ہی ہے. اسفلا افعلو کے وزن پر ہے، افعلو، تو یہ لام کے اوپر زبر کیوں آ گیا؟ کیونکہ یہاں پر یہ ظرف مکان کے طور پر آیا ہے. ہاں تو یہ ظرف ہے تو پھر منصوب ہوگا نا. افعلو کے وزن پہ جب ظرف آ جاتا ہے تو وہ افعلا کا وزن بن جاتا ہے. اس میں تو یہی لکھا ہوا انہوں نے، ظرف مکان ہے یا اسفلا، کیونکہ دیکھیں مقام بتایا جا رہا ہے نا نیچے، تو ظرف مکان ہے، اور جو ظرف ہوتے ہیں ان کے بائی ڈیفالٹ دے آر منصوب، دیٹس وائی اٹ از منصوب. ٹھیک ہے، اور منکم کیا ہو گیا؟ جار مجرور ہو گیا. تو اس کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ یہ دس از جملہ اسمیہ حالیہ محلن منصوب، کیونکہ جو اسم حال جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ منصوب ہوتا ہے، وہ مفرد بھی ہو سکتا ہے، وہ مرکب بھی ہو سکتا ہے، وہ ایک ورڈ پہ بھی کنسسٹ کر سکتا ہے، اور وہ پورا جملہ بھی بن کر آ سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو اب کوئی بات نہیں، اگر ہمیں اسفلا منکم اس میں مل رہا رخ بو سے، تو یہ پورا پورا ہم اس کی حالت کیا لے لیں گے؟ محلن منصوب، اف وی آر ٹیکنگ واو ایز اے حالیہ. اور ویسے بھی اگر ہم اس کو ٹریٹ کریں تو مبتدا کیا ہے اس کے اندر؟ مرفوع ہے، اور خبر کیا ہے؟ محذوف.
خبر انہوں نے معذوف کی ہے, دونوں کی خبریں معذوف ہیں. پہلا والا بھی جو جملہ سٹارٹ ہوا تھا اس کا بھی مبتدا ہم نے انتم جب لیا تھا تو وہ اس کی خبر محذوف تھی, ہم کی بھی خبر محذوف تھی, اور یہاں پر ارکبو کا بھی جو ہے نا خبر محذوف ہے خالی مبتدا آئے میں. ٹھیک ہے, صحیح ہے نا یہاں تک؟ نہیں کوئی کنفیوژن ہے؟ اسفلا جو ہے نا یہ خبر نہیں ہے نا, تو یہ تو متعلقان ہیں کیونکہ ظرف جو ہوتے ہیں وہ متعلق. بالکل بالکل صحیح, لیکن کوئی مداف مداف ہی نہیں بن کر آیا, صرف ظرف ایز اے ظرف ہی آیا, یہ ظرف مکان. جب وہ ظرف مداح مداف الیہ بن کر آتے ہیں جب ہم ان کو متعلقان کہتے ہیں نا, تو ظرف مکان متعلق بے محذوف خبر ہی لکھا ہوا انہوں نے, تو بس ٹھیک ہے نا, یہ ہے من کو متعلقان بے محذوف خبر. دیکھیں نا جملہ بھی تو بنایا نا, فی محل نصب حال, جی تو ہو گیا نا الحمدللہ. ٹھیک ہے, اچھا ولو جو ہے پھر استنافیہ بالکل حرف شرط. اب لو کے بعد کیا کیا پاسبلٹیز ہوتی ہیں, ذات اس کے بعد فعل ماضی کسی کے آتے ہیں نا, اور یہ لو کے بعد چاہے ماضی آئے چاہے مدارے آئے یہ کبھی بھی مجزوم نہیں کرتا کسی کو بھی, غیر جازم ہوتا. بالکل ٹھیک ہے, تو توا اتم کا روٹ کیا ہے؟ وعدے سے ہے. بالکل ٹھیک ہے, تو اس کے اندر جو شروع والا تا جو نظر آ رہا ہے واؤ کے بعد جو الف ہے یہ باب کا ہے, تو یہ باب تفاعل کا فعل ماضی ہے جمع مذکر اور حاضر, وہی باہم کے معنی ہوں گے نا, تو ظاہر بات ہے اگر ترجمہ کیا کیا اگر تم آپس میں وعدہ کرتے, اور اگر آپس میں وعدہ کرتے تم سب, ٹھیک ہے تو آپس میں ہو گیا نا باہم بات آ گئی, تو آپس میں وعدہ کرتے تم سب تو کیا ہو جاتا, یہ اس کا جواب شرط ہوگا پھر. لا سے شروع ہو رہا نا, لا اختلفتم, البتہ اختلاف کرتے تم, یہ بھی ماضی جمع مذکر حاضر. اختلفتم بالکل ٹھیک ہے, تو یہ لام کیا چیز ہوگی, لام تاکید ہو گیا جواب شرط. لکھا ہے انہوں نے, لکھا ہی نہیں انہوں نے, سبحان اللہ, فعل ماضی بنا دیا فاعل فعل میعاد. ٹھیک ہے چلیں, ہمیں تو پتہ ہے نا جواب شرط یہ ہے, اگر تم سب نے کیا کیا ہوتا آپس میں وعدہ مقرر کیا ہوتا تم سب لوگوں نے اگر, تو پھر کیا ہوتا البتہ تم لوگ اختلاف میں پڑ جاتے, کیونکہ وہ انٹینشنلی تو نہیں کوئی جنگ کے لیے آئے تھے نا, ان کی کوئی انٹینشن تو نہیں تھی جنگ کی مسلمانوں کی, وہ تو قافلے کے پیچھے آئے تھے نا, کہ چلو وہ لوگ وہاں سے گیا ہے مکہ سے نکل کر اور پھر واپس جب مکہ آ رہا تھا تب ان کو خبر ملی تھی نا, یہ سب اس کی انہیں کی تو مسلمانوں کے مال سے ٹریڈنگ کر کے تو وہ واپس لے کر, تو وہ سارا ٹریڈ کر کے واپس جا رہے تھے مدینہ, سوری مکہ جا رہا تھا نا قافلہ. تو اگر ان سب کو پتا ہوتا کہ واقعی میں ہم جنگ کے لیے جا رہے ہیں تو پھر تو کیا ہوتا, پھر تو اختلاف میں پڑ جاتے تم سب لوگ. ٹھیک ہے نا, کس کے بارے میں؟ فلمی آد, مقرر وقت کے بارے میں یا جگہ کے بارے میں. تو فلمی آد کا روٹ کیا ہے؟ یہ بھی اوت سے ہی ہے, اوت سے ہی ہوگا. ہاں نہیں نہیں نہیں, وعدے سے ہوگا, واو اندال مقرر وقت. چیک کریں, ہاں واو اندال ٹھیک ہے نا, کیونکہ وہ ترجمہ ہمیں پتہ چل رہا ہے نا, ترجمہ پہ کیا وعدے کے لیے آ رہا ہے واو اندال. بالکل ٹھیک ہے, تو جار مجرور ہو گیا. آگے ولیکن جو ہے لیکن کی لائٹ فارم ہو گئی. بالکل, واو کو کیا دیا انہوں نے, واو کو عاطفہ عطف. اچھا لیکن اب لیکن اس کی مخفف فارم آئی ہے لیکن کی, تو اب اس کے بعد پھر کیا آ سکتا ہے؟ فیل, فیل آ سکتا ہے نا, تو فیل ہی آیا نا, یق دیا. کیا چیز ہے یہ؟ فیل مدارے ہے نا, واہی مذکر غائب منصوب ہوا لی کی وجہ سے, لام میں تالیل, لام میں تالیل آ گیا, اور مدارے واحد مذکر غائب. لفظ اللہ اس کا فائل جو نکل کر باہر آ گیا. یق دیا کا روٹ کیا ہے؟ قاف بعد اور یا, یا ہی ہوتا ہے. ہاں جی بالکل ٹھیک ہے, قاف بعد یا ہی ہے. اور امرن اس کا مفہوم ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے, اور کانا جو ہے وہی ہو گیا ماضی. ٹھیک ہے, کیا ہے؟ تاکہ پورا کر دے اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک کام کو. کانا کے ترجمے میں وہ لکھا ہے انہوں نے جو تھا, جو تھا یعنی وہ تھا جو, تو اس کا مطلب ہے اس کا فائل پھر اس کے اندر ہی ہے,
اور مفعولن کو اس کی خبر بنائی انہوں نے, کانا وہ خبر. ٹھیک ہے جی, بس ٹھیک ہے. ایک کام ہے اس کی خبر ہوگی وہ جو, اور یہ مفعولن کے نصب حالت ریزن کیا ہے, کیونکہ کانا کی خبر ہے. ٹھیک ہے, اب پھر اور ریزن بتایا جا رہی, لیا ہلی کا, یہاں سے پھر وہی لام تعلیل ہو گیا. اس نے مدارے کو منسوخ کر دیا, واحد مذکر غائب کے صیغے کو, تو اس کا پھر فائل کدھر ہے؟ اس کے اندر ہی ہے, تاکہ کیا ہو, وہ ہلاک ہو, تاکہ وہ ہلاک ہو. ٹھیک ہے, من ہلاکا, من جو ہلاکا ہلاک ہو, یہ تو ماضی ہو گیا, اس کا فائل اس کے اندر ہی ہے نا. جی, من کا ترجمہ کیا کیا انہوں نے, جو ہلاکا, اب وہ ہلاک ہوا تو وہ کدھر ہے؟ من کی وجہ سے ہو گیا نا یہ, من یا اچھا اچھا وہ ہو گیا. ٹھیک ہے, تو اس کا فائل اس کے اندر ہی ہے, وہ ہلاک ہوا تھا بیسیکلی, واحد مذکر غائب اسی کا, من اس سے موصول آ گیا پیچھے, تو پھر ہم وہ ترجمہ نہیں نہ کرتے. تو من ہلاکا اس سے موصول ہے, تو اس کی حالت بتائیے انہوں نے کیا چیز ہے یہ. اسم موصول مبنی علی السکون فی محل رفع, فائل فائل و جملہ حلقہ صلہ موصول. تو اس کا مطلب یہ یہلکہ کا فائل, تاکہ وہ ہلاک ہو جسے ہلاک, اچھا میرے پاس ایسے ترجمہ لکھا ہوا نا, تاکہ میرے پاس یہ لکھا ہوا تاکہ وہ ہلاک کرے جسے ہلاک ہونا ہے. ہلاک کرے, ہاں تو سینس ہی چینج ہو گیا, سینٹینس ہی چینج ہو گیا, کرنا اور ہونا. وہاں سے متعلق قرآن سے اس کا پھر ترجمہ چیک کریں, انہوں نے کیا کیا ہوا ہے, تاکہ وہ ہلاک ہو. ٹھیک ہے, تاکہ وہ ہلاک ہو جو ہلکا ہلاک ہوا روشن دلیل سے, جو ہلاک ہوا کر لیں ہو, پھر وہ سینس میں بنے ہوا. ٹھیک ہے, جو ہلاک ہوا, وہ ہلاک ہو جو دلیل کے ساتھ, ہلاکا ماضی ہے نا, تو اس کا فائل اس کے اندر ہی ہے پھر. لیکن یہ کیا کہہ رہے ہیں پھر, یہ نہیں سمجھ آ رہا نا, یہ کیا کہہ رہے ہیں, من اسے موصول ہے اور فی محل رفع فائل, تو کس کا فائل ہے یہ؟ یہلکہ, یہلکہ کا فائل بھی اس کے اندر موجود ہے, ہلکہ کا بھی فائل اس کے اندر ہی موجود ہے, من سے کس حرف کا تعلق ہے. ہاں من کو اگر کوئی مبتدا اگر بنایا ہوتا تو ہم اس کو کہہ دیتے یہ رفع ہے, فی محل رفع فائل. چلیں آگے چلتے ہیں. اچھا, ہلکہ ماضی ہو گیا, پھر ام بینتن جو ہے جاری ہو گیا, ہاں سات واضح دلیل کے, وا جو ہے پھر عطف ہونا چاہیے, ارابہ ٹھیک ہے کا, تو پھر وہی ہوگا. یحییٰ کا روٹ کیا ہے, حیات سے ہایا, ٹھیک ہے جی, ہایا. اچھا تو بس پھر یہ یحییٰ اس کا مطلب ہے کہ معطوف ہوگا علی یحلکہ پہ, اس کا مطلب ہے کہ یہ بھی کیا چیز ہے, مضارع منصوب ہوگا. بالکل ٹھیک ہے, فعل مضارع دس از منصوب یحییٰ, وائے because it is ماتوف علی یہلکا پہ, کیونکہ وہ منصوبے لی کی وجہ سے, تو لی کا اثر یحییٰ پہ بھی آیا ہے, ماتوف علی یہلکا. ٹھیک ہے الحمدللہ, اور وہی من حیا جو ہے یہ بھی ماضی ہوگا پھر. ہاں حیا, یہ دیکھیں نا, یہلکا مدارے کا سیگا, حلقہ ماضی کا سیگا, یحییٰ مدارے کا سیگا, واحد مذکر غائب, حیا بھی کیا ہے ماضی کا سیگا, واحد مذکر غائب. تو من موصول ہو گیا, من کی حالت نہیں نا ہمیں پتا چل رہی, اور ترجمہ کیا نا یحییٰ میں, وہ زندہ رہے, اور وہ زندہ رہے جو زندہ رہے, جو زندہ رہے, میں جسے زندہ رہنا ہے وہ زندہ رہے, اور وہ زندہ رہے جو زندہ رہا, پھر یہ کر لیں جو زندہ رہا, یہ ٹھیک ہے ترجمہ نا, اس سے ہمیں سنس بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ ماضی کی بات ہو رہی ہے, جو زندہ رہے
وہ زندہ رہے جو زندہ رہا, کس کے ساتھ رہے زندہ؟ ام بینہ کے ساتھ, دلیل روشن کے ساتھ. جی ٹھیک ہے, من کی حالت ہمیں پتہ چل رہی, لیکن یہ تو پتہ ہے موصول ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن یہ بات تو ہمیں یہ ہے نا کہ فائل تو کسی کا بھی نہیں نکلا, فائل تو یہلکا کا بھی اس کے اندر ہے اور اس کے اندر بھی اس کا اندر ہے. او مے بی اس کا فائل یہ مطلب شاید حلقہ کے فائل کے ساتھ اس کو وہ کر رہے ہیں نا, کیونکہ حلقہ کا فائل ہم جب آتا ہے تو وہ ہم جب کہتے ہیں کہ اس سے پہلے من ہے تو اس کے ساتھ اس کی ایسوسیشن ہوتی ہے نا. ہاں لیکن وہ فائل تو بعد میں ہی آتا ہے, ورنہ تو وہ جملہ پھر اسمیہ بن جاتا ہے. لیکن جب من آ رہا ہوتا ہے نا تو پھر ہم اس کا فائل پیچھے کنسیڈر کر لیتے ہیں, جب بھی تو ہم اس کے اندر ترجمہ نہیں کرتے جب من آتا. اس سے موصول فی محل رفع فائل و جملہ حلقہ, تو بس ٹھیک ہے یہ اسی کے ساتھ کنیکٹڈ ہے, اسی کے فائل. من بیسیکلی حلقہ ہی کا فائل ہے, اور جب فائل ہے تو یہ رفعی حالت میں ہے, کیونکہ یہلکا کا یا یحییٰ کا فائل نہیں ہو سکتا. اب آپ بتائیں. فائل ہمیشہ فیل کے بعد آتا ہے, اگر بالکل آتا ہے تو پہلے فائل آ جائے تو وہ پھر جملہ فیل ہی نہیں ہوتا, اس میں ہو جاتا ہے. بس وہ من جو ہے, کیونکہ من اس سے موصول جو ہوتے ہیں نا, چاہے الذی ہو یا من ہو, موصولہ جو ہوتے ہیں نا, اس سے موصول جو ہوتے ہیں وہ بیسیکلی اس کا ریلیشن جو ہوتا ہے ہوتا وہ نیکسٹ آنے والا اس کا جو فیل آ رہا ہو اس کے ساتھ ہی ہوتا ہے, بالکل. تو موصول ہے یہ اور یہ مرفوع ہی ہے اس کی حالت من کی. مرفوع ہے تو فائل نہ کہیں پھر اس کو. انہوں نے بولا, میں تھوڑی بول رہی ہوں یہ فی محل رفع فائل, یہ فائل لگا ہے اس کو پھر. خیر چلیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے, چل آگے چلتے ہیں. ان اللہ, اور بے شک اللہ, استنافیہ کا انہوں نے پھر اس کو الگ سے جملہ بنا دیا, ٹھیک ہے, جملہ اسمیہ کر دیا ہوگا. استنافیہ ان اللہ بالفعل اللہ الاول اللہ اس کا اسم, اور اللہ سمیع علیم سبحان اللہ, تاکید کے ساتھ بات کی گئی, لام تاکید آ گیا, سمیع علیم اس کی خبر ہو گئی, اور مرفوع جبھی, ٹھیک ہے نا. اور یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات ہیں, سمیع علیم, ٹھیک ہے نا, تو خبر ہے اس وجہ سے یہ مرفوع ہے انا کی. الحمدللہ. اچھا جی, اب بتائیں کہ کوئی بات کسی کو اگر نہیں سمجھ آئی تو سو پوچھ لیں, یہ پوچھنا چاہیے جو بات سمجھ میں آئی وہ بتا دیں. عروج ام شاشا, کیا بات سمجھ آئی وہ بتا دیں. نہیں, اس میں تو سمجھ آ رہا ہے. اللہ کا شکر ہے, الحمدللہ الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. لیکن بات وہی ہے ساری کی ساری, بس وہ ظاہر بات اس کی بات ہے نا, کون سا لفظ پہلے آ رہا ہے کون سا بعد میں آ رہا ہے. اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. عائشہ, عائشہ آپ ہیں ادھر؟ کچھ نہیں پتا. نکھت جی سسٹر, صحیح ہے جی سسٹر, الحمدللہ. بس یہ لاسٹ آیا تھوڑی سی ہے. کیا اس میں کیا سمجھ نہیں آیا آپ کو؟ یہ تو سارے سمپل ہے اس کے اندر. سمجھ میں نہیں, تھوڑا کنفیوزنگ تھا, لیکن انشاءاللہ آگے من کی وجہ سے تھوڑا سا ہو گیا نا جو ہم ڈسکس کر رہے تھے, ادر وائز وہ بھی کنفیوژن نہیں ہے, باقی تو سب سیم ہے. جی, وہی مدار ہے, وہی ماضی ہے, وہی جملہ اسمیہ بنا ہے, وہی لی کی وجہ سے منصوب ہو گیا ہے, وہ مبتدا ہے, وہ خبر ہے, ساری وہی چیزیں ہیں. لو آیا ہے اس کا جواب شاید لا سے آیا, لام جب پازیٹیو وے میں بات کری جا رہی ہو تو لو کا جواب لام تاکید سے آتا ہے, اور ماضی کے سیگے آئے ہیں اس کے اندر, اور جب لاکنہ اسم وہ حرف مشبہ بالفعل ہوتا ہے نا, لیکن اس کے بعد ہمیشہ اسم نصبی حالت میں آنا چاہیے نا, لیکن اگر اس کی جگہ اس کی مخفف فارم آ جائے لاکن بجائے تشدید کے جزم کے ساتھ, تو اس کے بعد فیل بھی آ سکتا ہے نا. تو دیکھیں پھر اسی وجہ سے اگر یہاں پہ لاکن نہ آتا نا تو یہاں پھر فیل نہیں آ سکتا تھا, یقدی اللہ, ٹھیک ہے نا. تو اس وجہ سے پھر وہ اس کی لائٹ فارم آئی, اور باقی وہ سارے جملے عطف ہوئے اور بیچ میں وہ آ گیا, اور یہ آخری کا جملہ وہ بن گیا مبتدا اور خبر. جی الحمدللہ, ٹھیک ہے, اللہ کا شکر الحمدللہ. چلو میں ہمیں 42 ہی تک رکھ لیتے ہیں ہم, اس کو یہاں تک. تو ہو سکتا ہے چلے, اگر کیونکہ تفسیر تو ایک استاذہ کر رہی ہوگی نا,
تو سن لیں گے اور اس کی آیتوں کے پھر ہم جو ہے نا وہ ہم فرائیڈے کو پھر اس کو دیکھ لیں گے, اگر ہم تفسیر ہم سن لیتے ہیں پوری, جو تفسیر بیچ میں روکیں گے نا پھر اس کا وہ سیکوینس بیچ میں رہ جائے گا. تو دس از 42 تک ہم لوگوں نے کیا الحمد للہ, ٹھیک ہے. تو فرائیڈے کو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم 43 سے شروع کریں. تفسیر ہماری تقریباً ایک گھنٹے کی ہے, بلکہ ایک گھنٹے سے بھی کم کی ہے. تو ہم تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں 15-20 منٹ آیات اپنی ڈسکشن, پھر 1:30 تک بریک لے لیجیے گا, اراؤنڈ 2 o'clock تک. اور لیسنس تو آپ ہی دونوں نے سنانے ہیں مجھے, ہے نا, اور پھر ہماری جو ہے نا وہ ایک گھنٹے کی تفسیر ہوگی, اور اگر ہم ان شاء اللہ اگر ہم 2:15 سے بھی لگائیں گے 3:15 تک کمپلیٹ ہو جائے گی, ٹھیک ہے. تو اراؤنڈ 1:30 تک ہم ڈسکشن کر لیتے ہیں, صحیح ہے جی سسٹر. بس یہ کیجیے کہ ٹیوزڈے والے دن نا مجھے بچوں کو پک کرنے جانا وہ کرے گا, تو 3 بجے تک آف کر دیا کرے گا کلاس پلیز, اگر پوسیبل ہو 3:15 تک نا, 3 تو بہت پیچھے چلا جائے گا سسٹر. تھوڑا سا کچھ کھا پی کے نکلنا ہوتا ہے, ورنہ تو ابھی بھی میں آپ آواز دے رہی تھی, میں کچھ کھانے گئی تھی, میری ایک دم سے شوگر بہت لو ہو گئی تھی. آپ شروع میں اپنے ساتھ ہی رکھ لیا کریں جب کلاس سے شروع میں, اپنے ساتھ ہی پانی اور کچھ جو بھی اپنے بیچ میں سنیک لینا. پانی تو لے کے بیٹھتی ہوں لیکن کھانے پینے کا کچھ نہیں لے کے بیٹھتی. اچھا ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے پھر آپ کو بھی لیسن پہلے سنا کے جایا کر لیں گے نا, مطلب بریک کے فوراً بعد آپ لیسن سنا دیں گے. جی 3 بجے تک اگر ہو جائے نا, تو اگر آپ کی تفسیر تھوڑی سی رہ جائے نا 10-15 منٹ کی, تو وہ آپ سن سکتی ہیں, آپ کے لیے ایکسکیوز ہے, آپ خود سے سن لیں گے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ آخر میں ہم تفسیریں سنتے ہیں نا. ٹھیک, اگر 15 منٹس کی آپ کی تفسیر رہ بھی گئی سننے والی, تو آپ بعد میں اس کو کور کر لیجیے, ٹھیک ہے. اور آپ مجھے لیسن پہلے سنا کے بریک کے فوراً بعد چلی جائے گا, نہیں نہیں بریک کے فوراً بعد 3 بجے تک کلاس اٹینڈ کر کے پھر اس کے بعد آپ نے جانا تو چلے گا, ٹھیک ہے جی بالکل چلے الحمد للہ. کہاں سے ہمیں ڈسکشن کرنی ہے, 19 تک کر لی ہوئی تھی نا سورہ الانفال کی نکت جی, پچھلا والا جوز ہے نا, پچھلا جوز ہے جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ تعالی آسان کر دے ہر چیز, آیت نمبر 19. تو چلیں 1:30 تک دیکھتے ہیں انشاءاللہ تعالی کہاں تک کر سکتے ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ, اللہ تعالی ہمارے لیے آسان کرنے والا ہے. شروع کریں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھوڑے کلیئر نہیں ہے تو میں مطلب آپ کلیئر نہیں ہے کیا مطلب اس بات کا, میں نے جلدی جلدی میں لکھی تھی تو زیادہ تفصیل نہیں میرے پاس لکھی. اچھا اچھا ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. آسما آپ نے یہ لیسن سنا کہ سننا ہے آپ نے؟ نہیں سسٹر, یہ لیسن میرا بھی رہتا ہے انشاءاللہ نیکسٹ ویک تک ہوگا انشاءاللہ. چلے کر لیجیے گا اس کو, لیکن یہ آیات بہت بہت زبردست آیات ہیں, بہت بہت مطلب بہت ہی موٹیویشنل اور ایک انسان کو نا موو کرنے والی آیات ہیں یہ یہ آیت نمبر 20-21 سورہ انفال کی. ہاں سوری آپ کچھ کہہ رہی تھی. ہاں نہیں میں یہ کہہ رہی تھی کہ وہ 19 تک تو لاسٹ چھٹیوں سے پہلے تک سنے ہوئے تھے میرے, بس یہ دو فولڈر رہتے ہیں, تیسرا بھی جو آخری تھا نا میں نے وہ بھی آج صبح سن لیا تھا, لیکن وہ بس نوٹس میرے کافی پیچھے بنے ہوئے ہیں, ابھی مجھے نوٹس بنانے. چلے کوئی بات نہیں, اس ہفتے میں ایسا تھا کمپلیٹ کر لیجیے گا, کوئی بات نہیں ٹھیک ہے. تو چلے سن تو لینا ڈسکشن تاکہ آپ کو پھر ایک مائنڈ تو ہو جائے گا نا سیٹ کے یہ والا. تو پھر چلے نکت آپ ہی کریں پھر میرے ساتھ تھوڑا بہت جتنا بھی لکھا. اذان ہو رہی ہے, چلے اذان پہلے سن لیں پھر بات کریں. Allah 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 Allah
چلیں جی الحمدللہ رب العالمین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب زدنی علما. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں علم نافع عطا فرما دے. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے لیے اپنے کلام کو پڑھنا پڑھانا سیکھنا سکھانا آسان بنا دے. اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا. آمین. حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ الانفال آیت نمبر 20 سے. اچھا جی, ایمان والوں سے خطاب ہے, ٹھیک ہے نا, میرے اور آپ سے, جس کے اندر ایمان ہے نا ان سے خطاب کر رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ. اور کیا کہا جا رہا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون. اے لوگو, جو سب تم لوگ ایمان لے کر آ چکے ہو, کیا کرو؟ اطاعت کرو. کس کی؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی. اور کس کی؟ اور کس کی؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, ٹھیک ہے نا. یہاں پر رسول سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور نہیں تم سب کیا کرو؟ منہ پھیرو. انہو کس سے, کس سے نہ منہ پھیرو؟ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے, ظاہر ہے انہی کی اطاعت کرنا ہے, ان کی اطاعت سے منہ نہیں پھیرنا ہے. اس حال میں کہ تم, یا حالانکہ تم سب کیا کر رہے ہو؟ تم سب سنتے ہو, سن رہے ہو. کیا سنتے ہیں؟ کیا سن رہے ہیں ہم؟ قرآن نصیحت. یس, قرآن کی باتیں, نصیحت کی باتیں, احادیث, سب کچھ. تم اگر سنتے ہو نا تو واقعی میں سنو صحیح طریقے سے, ٹھیک ہے نا. اور وہ خالی سننا صرف یہ نہ ہو کہ صرف آواز کانوں تک ٹکرائے اور پھر جو ہے نا وہ ختم ہو جائے. آواز کانوں تک سے ٹکرا کر دماغ اور دل کے اندر بھی جائے اور وہ ہمارا عمل بدل جائے نا. جو کہا جا رہا ہے وہ کریں, جو چھوڑنے کے لیے کہا جا رہا ہے وہ چھوڑ دیں, ٹھیک ہے. تو اے لوگوں, جو مان رہے تم اطاعت کو, ٹھیک ہے نا, اطاعت کی بات ہے. اور پھر اس کے بعد اس کے اندر اور کیا ہمیں بات بتائی گئی ہے؟ جو غور سے سنتے ہیں نا, کیونکہ کیا کیا گیا ہے, غور سے سنو تم لوگ. جی, جن میں ایمان اور یقین ہے وہ یقیناً نصیحت حاصل کرتے ہیں. یس, جو پھر سنتے ہیں نا غور سے, وہ کیا کہتے ہیں, انہی کو پھر نصیحت بھی مل جاتی ہے, ملتی ہے اللہ تعالی کی طرف سے. اور پھر کیا ہوتا ہے, وہ بات پھر عمل میں بھی آ جاتی ہے. جب ہم نے سنا ہی نہیں اور سمجھا ہی نہیں تو وہ پھر بات ہمارے عمل میں کیسے آئے گی؟ پھر تو نہیں آئے گی نا. تو لہٰذا دونوں طرح کی جو ہے نا پریزنس ضروری ہے, فزیکل بھی اور مینٹل بھی. یہ بات کی جا رہی ہے نا. جی, خالی ہم یہ ایسا نہ ہو کہ فزیکل پریزنٹ تو ہیں لیکن دماغ پتہ نہیں کہیں اور ہے, ٹھیک ہے. تو وہ دونوں ہی چیزیں جو ہے نا وہ پریزنٹ ہوں گی اور غور سے بات سنیں گے, سمجھنے کی کوشش کریں گے, اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توفیق مانگیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہمارا شرح صدر فرمائے, ہمیں آپ کی بات سمجھ میں آ جائے اور ہمیں عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرما دیں. تو الحمدللہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور ہمیں پھر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرما دیتا ہے, ٹھیک ہے. تو نمبر ون کیا چیز ہوگی اس کے اندر؟ سنسیئرٹی, اور پھر غور سے سننا, اور نیت کیا ہو؟ اللہ تعالیٰ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت, ٹھیک ہے الحمدللہ. آگے ولا تکونوا, پھر کیا بات کی جا رہی ہے؟ اب نگیٹ کر کے بات کی جا رہی ہے. نہیں تم سب ہو جانا, کن لوگوں کی طرح؟ مطلب یہاں پہ مزید تاکید کی گئی ہے نا کہ سننا اور اس پہ عمل کرنا, اور ایسا سننا کہ جو مطلب کان سے گزر گیا اور دل تک نہیں نہ پہنچے. وہی والی بات ہوگی, وہی فزیکل پریزنس. یہ ایسے کون کرتا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں موجود ہوتے تھے اور ایسے پریٹینڈ کرتے تھے جیسے ان سے زیادہ نہ کسی اور کو کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی, اور وہ بہت ہی غور سے ایسے ایکسپریشن ایسے دیتے ہیں, لیکن دے آر آؤٹ آف مائنڈ, دے آر ناٹ پریزنٹ دیئر ود دیئر مائنڈ. دماغ میں ان کے کچھ اور ہی چل رہا ہوتا ہے. ہاں, اور جب مجلس ختم ہوگی, سب بات ختم ہوگی, جب باہر آ گئے نا, پھر لوگوں سے باہر آ کے پوچھتے تھے, اچھا یہ جب اندر بات ہو رہی تھی کیا بات ہو رہی تھی بھائی؟ جب آپ وہاں تھے تو اس وقت آپ کدھر تھے؟ پھر صرف پریٹینڈ کر رہے تھے کہ ہاں جی ہم کلاس میں ہیں یا ہم وہ خطبے میں ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن رہے ہیں, لیکن وہ صرف امپریس کرنا لوگوں کو. پھر کیا کہتا ہے, منافقین کے بارے میں یہ بہت ہی زیادہ یہ بات ہے نا کہ وہ منافقانہ صفت یہی ہوتی ہے نا, پریٹینڈ کرنا. جو اوپر سے نظر آ رہے ہیں وہ اندر سے بالکل بھی نہیں ہے. ڈبل فیس انہیں کو تو کہا جاتا ہے نا, ان کا ظاہر اور باطن میں فرق. اوپر کچھ, اندر سے کچھ, اندر بالکل ہی ڈفرینٹ. اور اوپر سے ایسے بات سننا کہ بس ہم نے کون سا عمل کرنا, بس ٹھیک ہے سن لو نا, تاکہ دوسرے لوگ بھی کہہ دیں کہ ہاں. بس ان کا تو کیا ہوتی ہے, ان کا کرائٹیریا کہ دوسروں کو امپریس کرنا ہے نا, لوگوں کو.
لوگوں سے واہ واہ مل جائیں، لوگ خوش ہو جائیں، لوگ ہماری مثالیں دیں، اندر کی کیا حالات ہیں وہ تو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے ہیں نا. جی منافقت تو وہ دل کی بیماری ہے نا، تو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے ہیں. کوئی انسان نہیں ہے ہم کسی کے بارے میں کہہ سکتا کہ کسی کے دل میں کیا چل رہا ہے، ہمیں کیا پتا ہم کیا کسی کے دماغ میں کیا ہے، دل میں کیا ہے، تو اللہ سبحانہ. اسی لیے ہمیں کس کے ساتھ سنسیئر ہونے کی ضرورت ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ ہر چیز میں، کہ ہی از واچنگ، ہی از لسننگ. میں جو بھی بیٹھی ہوں یا جو بھی میرا عمل جو ہے نا، میں مجھے واچ کیا جا رہا ہے ہر چیز میں. میں کوئی اپنے اس کے اندر آزاد نہیں ہوں کہ میں جو چاہے مرضی کروں. یس آزاد ہوں، لیکن وہ پھر آئی ایم 24/7 سرویلنس جو کیمراز ہوتے ہیں نا، وہ آٹومیٹکلی لگے ہوئے ہیں اگر ہمیں واقعی میں ان کیمراز کا احساس ہو. اور جب احساس ہو جاتا ہے تو الحمدللہ یہی گاڈ کانشیسنس ہوتی ہے، تقویٰ. یہی تقویٰ ہے نا، ہر وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ کا احساس. ہی از واچنگ، ہی از لسننگ، ہی از دیئر. میں نے یہ کام کیوں نہیں کرنا کیونکہ اس کو پسند نہیں ہے، یہ کام کرنا ہے کیونکہ اس کو پسند ہے. تو ہر وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کی طرف ہمارا دھیان لگا رہا ہے. تو یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کی طرح نہیں ہو جانا. کن لوگوں کی طرح؟ یعنی منافقین کی طرح. اللہ زینہ سے کیا مراد ہے؟ منافقین. کہ جو لوگ وہ کہتے تو تھے سمعنا، لیکن کرتے کیا تھے؟ سمعنا واسعینا کہتے تھے، اور وہ اور یہ تو یہودی کہتے تھے نا سمعنا واسعینا، لیکن یہ لوگ بھی کیا کہتے تھے؟ سمعنا سن تو لیا، حالانکہ وہ کیا کرتے ہیں؟ وہم لا یسمعون. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں، وہ نہیں سنتے تھے. لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ایسے لوگوں کے بارے میں کیا کہا ہے؟ ان شر الدواب عند اللہ صم البکم الذین. آگے کیا ہے؟ لا یعقلون. جی دواب کا روٹ کیا ہوتا ہے اور یہ کیا کون ہوتا ہے؟ دال بابا. دال یہ دبیب سے ہے، رینگنا زمین میں چلنے والے جانور مراد ہے. تمام جانوروں کے لیے آتا ہے، جانداروں کے لیے، جانور بھی اس کے اندر آگے لیونگ بینگس کے لیے آتا ہے. تو یہاں پر خیر جانور ترجمہ ہم نے جاندار ہی کیا نا، جاندار. جی بدترین جاندار، تو ہر چیز ہی آ گئی اس کے اندر جانداروں میں. تو بدترین جاندار اللہ سبحانہ تعالیٰ کن کو کہہ رہے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک کون ہے؟ مطلب یہ جو اپنے عقل سے کام نہیں لیتے، جو عقل کو حق سمجھنے کے لیے استعمال نہیں کرتے. یس ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے؟ بہرے ہیں، گنگے ہیں، سمم بکمن امیون. وہ سورۃ البقرہ میں بھی تو الفاظ آتے ہیں نا، لا یرجعون، نہیں وہ لوٹیں گے، نہیں وہ پلٹیں گے. تو وہ کیا ہے یہاں پر بھی ان کو کیا کہا جا رہا ہے؟ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ فزیکلی دے آر ڈیف اینڈ بلائنڈ، دے آر اسپرچولی دے آر ڈیف اینڈ بلائنڈ. یہ بیسکلی جو ہوتی نا، یہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، یہ کیا ہوتی ہیں؟ یہ دل جو سینوں کے اندر ہے نا، وہ اندھے ہوتے ہیں. اگر دل اندھا ہو نا تو فزیکلی، اگر آنکھیں 6/6 بھی ہے نا ہماری آئی سائٹ اور سب کچھ صحیح ہے، اور کان بھی بالکل بالکل صحیح، سب کچھ سمجھ آ رہا ہے، پھر بھی ایسے لوگوں کو گنگا اور بہرا ہی کہا گیا. اگر ان کے دل جو ہے نا وہ اندھے ہیں، کہ دل بیسکلی دلوں کا اندھا پن ہی اندھا پن ہوتا ہے نا. دل اندھے ہیں تو ان کے سارے پاس جتنی بھی ان کی جو کیپیبلٹیز ہیں وہ بالکل بھی ٹھیک ہیں، لیکن وہ ٹھیک نہیں ہے. اور اگر کسی کے پاس یہ فیکلٹیز نہیں بھی ہے نا، لیکن اس کا دل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یاد میں دھڑکتا ہے، اس کے اندر تقویٰ ہے، اس کے اندر ایمان ہے، تو ہی از ناٹ اے بلائنڈ پرسن. یہ ہے فرق، سبحان اللہ. اس کی دل کی آنکھیں ہیں، وہ چاہیے اللہ سبحانہ تعالیٰ، ہے نا. اور ایسے لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کے اندر کوئی عقل ہی نہیں ہے. یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک ایسے لوگ ڈیف اینڈ بلائنڈ ہیں، گونگے ہیں. بلائنڈ تو نہیں آیا یہاں پر، بہرے ہیں اور گونگے ہیں. بہرا کون ہوتا ہے؟ جس کو ظاہر بات ہے اس کو آواز نہیں آ رہی نا کان. اور گونگے کیا؟ جو بول نہیں سکتا نا، کچھ پرابلم ظاہر بات ہے، جب بات آواز ہی نہیں جا رہی تو پھر بولیں گے کیا. تو ایسے لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ ان کے اندر عقل ہی نہیں ہے. تو اس سے بات کیا سمجھ آئی ویسے؟ عقل کا پھر کیا آپ کو اس کی سمجھ آ رہی ہے کہ کیا امپورٹنس ہے اصل میں؟ عقل ہے کیا؟ عقل مطلب بتایا نا کہ جی، مطلب اگر ہم عقل سے اگر حق کو نہیں سمجھ رہے، ہاں حق کو نہیں سمجھ رہے، تو اس کا صحیح عقل کا بھی ہم ناشکری کریں جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو عقل دیا ہے، دنیا کے صرف علوم میں یا اپنی ہی کوئی ذاتی چیزوں میں یا اس کے لیے صرف عقل استعمال کرنے کے لیے نہیں دیا ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ. یہ ساری جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں فیکلٹیز دی ہیں وہ کس کے لیے دیے؟ تاکہ ہم ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے راستے میں استعمال کریں جو اس کو پسند ہے. یہی شکر ہوتا ہے نا، شکر بالقلب، شکر باللسان، شکر بالجوارح، ہے نا.
تو اسی طریقے سے یہ بھی ہے کہ اگر ہمیں اللہ سبحانہ ساری بات ساری چیزیں اللہ سبحانہ نے ہم کو دی ہیں تو وہ ایسی ہمیں یہ نہیں دی کہ ہم ان کو اپنے لیے ہی اپنے ایموشنز کو ہی کے لیے ان کے اظہار کے لیے استعمال کرتے رہیں یہ ساری چیزیں یا اپنے ہی کسی دنیاوی فائدوں کے لیے ہم وہ چیزیں استعمال کریں. یعنی دنیا کے معاملات میں تو کیسے عقل چلتی ہے نا, اس سے ریسرچ وہ ریسرچ, یہ کتنے شارپ پیپل ہوتے ہیں, کتنے اسمارٹ انٹیلیجنٹ, ٹھیک ہے اس کے اندر بھی عقل استعمال کریں اگر, تو وہ عقل ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے قریب کر رہی ہے تو الحمدللہ. لیکن اگر وہ عقل ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دور لے کر جا رہی ہے یا وہ ہم عقل استعمال کر کے وہ سارے کام کر رہے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند ہی نہیں ہے, یا ٹائم ویسٹیج ہے یا جو بھی ہے جو چیز اس کو کوئی ہمارے کوئی فائدہ مند نہیں ہے ہمارے آخرت کے لحاظ سے, تو ہم بیسیکلی کیا کر رہے ہیں ان سب چیزوں کی ناشکری کر رہے ہیں. اور ناشکرے پن سے کیا ہوتا ہے, چیزیں زیادہ ہوتی ہیں چیزیں کم ہو جاتی, کم ہو جاتی. شکر گزاری سے چیزیں زیادہ ہوتی ہیں نا, اس میں برکت ہوتی ہے. جی وہ ہے نا آیت جس کا مفہوم کیا ہے, تم اگر شکر ادا کرو گے تو پھر میں, ہاں بالکل شکر ادا, جتنا ایک انسان شکر گزار ہوتا ہے نا گریٹیٹیوڈ اس کے اندر آتا ہے. اور شکر گزاری کے وہی تینوں لیولز ہیں, زبان سے بھی, دل میں بھی, اور پھر اپنے جو سارے اعضاء ہیں ان کو بھی ہم نے انہی مقصد کے لیے استعمال کرنا ہے جس مقصد کے لیے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ راضی ہوتے ہیں ان کاموں میں. اور اگر ہم وہ نہیں کر رہے تو ہم یہ سب اس کی ناشکری کر رہے ہیں, اور ناشکری سے کیا ہو رہا ہے وہ بلیسنگز ختم ہوتی چلی جا رہی ہیں, بلیسنگز زیادہ نہیں ہو رہی ہیں. پھر ہمارے پاس سب کچھ ہوتے ہوئے بھی جو ہے نا ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا. پھر ہو سکتا ہے دنیاوی لحاظ سے بہت کچھ ہو لیکن آخرت کے لحاظ سے مین چیز تو آخرت ہے نا. اگر ہم نے دنیا میں رہ کر آخرت کمانے کے لیے آئے نا, دنیا ہی صرف کمانے کے لیے آئے, اگر اس دن کھڑے ہو کر اگر ہمارے پاس کچھ ہوا ہی نہیں, اللہ نہ کرے اور بینک ہی سارا خالی رہا, ہم جی دنیا کے بینک تھوڑی بھرنے کے لیے آئے, وہاں بینک تو وہاں کا, اگر وہاں کی اگر اس وقت ہمارے پاس اس بینک میں اگر ہمارے پاس کرنسی نہ ہوئی اس دن کے لیے تو پھر کیا فائدہ ہوا تمام محنتیں کرنے کا, تمام کوششیں, سارا ٹائم اور ہر چیز وہ ویسٹ ہو گیا نا, ویسٹ ہو گیا, وہ چیز ویسٹ کر دی. اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ ویسٹ کرنے کے لیے چیزیں نہیں دی تھی, ٹائم بھی ویسٹ کیا ہم نے, سب چیزیں ویسٹ کر دی, جس مقصد کے لیے دی تھی اس مقصد کے لیے استعمال ہی نہیں کی تو وہ ویسٹ ہو گئی چیزیں. تو اسی لیے تو یہ چیزیں ہم ان کے ٹیمپریری اونر ہیں نا, ہم کوئی پرماننٹ اونر تو نہیں ہے ان ساری چیزوں کے. جی بالکل. اور آپ کو تھے قرآن مجید میں یہ بھی آیتیں آتی ہیں جس کا مفہوم یہ کہ ایون یہ جو ہمارے اعضاء جو ہے نا, اور ایون یہ جو ہماری جو اسکن ہے نا جلد, وہ بھی انسان کے خلاف گواہی دے گی اس دن کہ اس نے یہ کیا, اور ہاتھ بھی بولیں گے, اور اس دن تو زبان تو ایک ہی طرف رکھ دی جائے گی نا سب سے پہلے, اور یہ اعضاء کو اللہ سبحانہ تعالیٰ زبان عطا کریں گے, دے ول گوئنگ ٹو اسپیک whether in favor of us or whether in against, یہاں تو ہماری فیور میں بولیں گے اگینسٹ بولیں گے. تو اس دن انسان کہے گا تم تو میری چیزیں تھی, تم تو میرے باڈی کا پارٹ تھی, تو تم میرے خلاف ہی گواہی دے رہے ہو اس دن. تو وہ اس دن وہ کیا کہیں گے, پوری کنورسیشن ہے قرآن مجید میں سبحان اللہ, وہ کہیں گے کہ ہم تمہارے وفادار نہیں تھے, ہم تو اس کے وفادار ہیں جس نے تمہیں یہ چیزیں دی تھی صرف فار دا ٹائم بینگ, اصل اونر تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے. تو تم دنیا میں استعمال کر کے تم یہ سمجھنے لگے کہ یہ جو تم اس کے اونر ہو ساری چیزوں کی, نہیں, اونر تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز, ہم تو اسی کے وفادار ہیں. اس وجہ سے ہم جو ہے نا, حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو نوز ایوری تھنگ, لیکن صرف انسان کے سامنے اس دن حجت تمام کرنے کے لیے پورا سین یہ کریٹ کیا جائے گا تاکہ ایک انسان یہ نہ کہہ سکے کہ میرے حق میں ظلم ہو گیا اور یہ کیا ہو. تو انسان اس وقت تو ہم پھر کیا, ہم کوئی اپنے بارے میں کچھ کہہ سکیں گے, کچھ کہہ سکتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے کہ یہ چیز غلط ہے اور یہ چیز صحیح ہے, یہ چیز میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. یہ خود ہم خود ہی ہیں ہم جو اپنے حق میں ظلم کر رہے ہیں نا, غلط کام کر کے اور ساری نافرمانی کے کام کر کے خود ہم ظلم کر رہے ہیں اپنے آپ پہ, کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں ظلم کر رہا ہم پہ. وی آر ریسپانسبل فار اوور اون سیلف, فار اوور آل اون اوور ڈیسیژنز, اوور جتنی بھی ہماری یہ چیزیں ساری جو ہم چوائسیز میک کرتے ہیں سب کچھ یہ ہم, ہر انسان اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے نا, کوئی اور تو نہیں ذمہ دار ٹھہرا اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ. یہ بھی بہت بڑی ویسے بات ہے. اب دنیا میں اگر ہم دوسرے کو بلیم کرتے رہے تو آخرت میں بھی آپ کو پتا ہے آخرت میں بھی ایگزیکٹلی یہ سین ہوگا, اس میں بھی بلیم گیم ہوگا. اللہ تعالیٰ وہ کیا کہے گی, ایک جماعت جب جانے لگے گی جہنم میں تو وہ کیا کہے گی کہ اللہ تعالیٰ یہ ان لوگوں کو پہلے جہنم میں ڈالیں اور ان لوگوں کو زیادہ دگنا عذاب دیں کیونکہ انہوں نے ہمیں ڈسٹریکٹ کیا.
تو وہ کیا وہ لیڈرس کیا بولیں گے کہ تمہارے اندر عقل سمجھ نہیں تھی, تم لوگوں کو کہا کس نے تھا کہ ہمیں فالو کر, ہم تو خود ہی بھٹکے ہوئے تھے, تو تم ہمیں دیکھ دیکھ کے ہمیں بھی بھٹک گئے, تو تم خود ذمہ دار ہو, ہمیں نہ کچھ کہو. وہ بھی اس دن بلیم گیم ہوگا, اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ میں نے یہ کیا, اس کی وجہ سے. اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی کیا کہیں گے, سب کے سب تم لوگ عذاب میں مشترک, جاؤ سب وہیں جہنم میں لڑو, چیخو مارو ایک دوسرے کو, جو مرضی کرنا کرو. تو اب دیکھیں نا پھر کیا کمایا ہم, کیا پھر وہ اس دن کا افسوس, پھر اس دن کا پھر افسوس کرنے سے اس دن رکھ. اسی لیے تو قیامت کے دنوں میں سے ایک نام یوم الحسرہ بھی ہے نا, حسرتوں کا دینے کے انسان وہ ریگریٹ, اور یہ کیوں کیا میں نے, کیوں پھر اللہ تعالیٰ ایک دفعہ ہمیں جانے کا موقع دے دیں. اب دیکھیں میں کیسے, وہ تو غیب کا علم ہے نا, تو غیب جب سامنے آ جائے گا سب کچھ دیکھ کے, تو اگر ہم نے کرنا ہے تو پھر تو وہ ٹیسٹ تو نہیں نہ رہا, بالکل ہے نا, ٹیسٹ تو یہی ہے ایمان بالغیب. اسی لیے نمبر ون چیز آتی ہے ایمان بالغیب. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, وہی متقوا, ہر چیز ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. تو یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی کیا کہہ رہے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو نا بدترین لیونگ بینگز کہا ہے, بدترین ہے یہ, سب سے زیادہ برے, تمام جانوروں سے بھی بدترین, جو کیا کرتے ہیں, جو سنی انسنی کر دیتے ہیں, جو عقل سے کام نہیں لیتے, جو عقل ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پہچان نہ کروا سکے, اور جو ہمیں اس کا تقویٰ نہ اختیار کروا سکے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا, وہ عقل کسی کام کی عقل نہیں. عقل کا معیار اللہ تعالیٰ نے یہ بنا دیا. اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ بھی مجھے اور آپ کو بتا دیا ہے, اور اگر جان لیا ہوتا اللہ تعالیٰ نے, یہ کتنی بڑی بات ہے, اللہ اکبر, وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ, کیا ترجمہ ہے اس کا, یعنی اگر انسان ان لوگوں کے اندر کوئی بھلائی ہوتی تو اللہ تعالیٰ ضرور سنوا دیتا ان کو, زبردستی نہیں سنواتا اللہ, کیونکہ وہ خود ہی سننا نہیں چاہتے, اگر چاہت ہو تو پھر اللہ بتا دیتا. خیر اللہ اکبر, یعنی کوئی والی بات ہے نا, کیا اس کا مطلب, دیکھیں ہمیں پھر اپنے اپنے آپ پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. اگر جان لیا ہوتا نا اللہ تعالیٰ نے ان میں کے اندر کوئی بھلائی ہے, خیر, ہر طرح کی بھلائی, مطلب اگر ان کے اندر کوئی بھی اگر ذرا سی بھی بھلائی یا خیر ہوتی نا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ضرور سنوا دیتا. اور اگر وہ سنوا دیتا ان کو, پھر بھی کیا ہوتے, وہ سب منہ پھیر جاتے, لَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تو اپنے علم کی بنیاد پر پہلے ہی پتا ہے نا کہ یہ بندہ جو ہے نا یہ کیا ڈیسیجن لے گا اور یہ کیا کرے گا, اس نے کرنا کیا ہے, وہ اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوا ہے. یہ جو تقدیر کا جو علم ہوتا ہے نا, یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا علم السابق ہے, پہلے سے اللہ تعالیٰ کو پتا ہے یہ بندہ کرنے کیا والا ہے. ہم جو ادر وے راؤنڈ لے لیتے ہیں نا چیزوں کو, اچھا یہ ایسے ہی ہونا تھا اور یہ ایسے ہی ہونا تھا, یہ تو وہ تو ہونا ہی تھا, کیسے ہونا تھا, کیونکہ ہم نے ڈیسیجن ہی ایسے لیتے چلے گئے, تو وہ پھر ایسے ہی کام ہونا تھا نا. تو وہ ہم اپنا پیچھے بھول جاتے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں, ہم بھی کسی چیز کے لیے رسپانسیبل ہیں کہ نہیں, کہ ہر چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ ڈال دینی ہے. اب ابلیس نے بھی تو یہی کہا تھا نا, اللہ تعالیٰ اگر آپ چاہتے نا تو میں جو نا میں گمراہ نہیں ہوتا, آپ نے مجھے گمراہ کیا, آپ نہیں چاہتے تھے کہ میں آدم کو سجدہ کروں, استغفر اللہ. دیکھیں اس کا آرگیومنٹ. تو ہم لوگ کیا کہتے ہیں, ہم لوگ بھی تو اگزیکٹلی یہی بات کرتے ہیں نا, اگر ملنا ہوگا تو یہ ہو جائے گا, یہ ہو گیا تو یہ ہو, یہ تو یہی ساری باتیں ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں. تو اپنے اوپر کوئی ہمیں رسپانسبلٹی نہیں رہتی کسی بھی چیز کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پہلے ہی پتا تھا اگر ان کو کوئی خیر, اگر تو ان کے اندر کوئی تھوڑی سی بھی خیر ہوتی ہے تو پھر بھی اللہ تعالیٰ ان کو سنوا دیتا, اور اگر وہ سن بھی لیتے نا پھر بھی وہ عمل کرنے والے لوگوں میں سے نہیں تھے. اس وجہ سے ان کا سننا یا نہ سننا کیا ہے, برابر ہے, برابر, کیونکہ وہ پہلی دفعہ کا انکار, اور پھر پہلی انہوں نے سیریسنس شو نہیں نہ کی نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ دین کے ساتھ جو کمٹمنٹ ہے نا, یہ کوئی ایسی نان سیریس چیز نہیں, ایک بہت سیریس کمٹمنٹ ہے. ہم اس کو اگر سیریس سمجھیں تو, جو لوگ سیریس سمجھتے ہیں, جو واقعی میں یقین, جن کا اتنا پکا یقین ہوتا ہے, کیونکہ ایمان کیا چیز ہے, وہ پکا یقین ہے نا, تو جس کا جتنا یقین کا لیول ہوتا ہے نا, پھر اس کا ویسی عمل ہوتا ہے, اس کی ویسی زندگی ہوتی. ہماری زندگیوں میں اتنا کیوں ہمیں ڈفرنٹ نظر آتا ہے جو بامل لوگوں سے, کیونکہ ہماری یقین اور ایمان کی جو کیفیت ہے نا, وہ بہت کم ہے, تبھی ہمارا عمل اس کے مطابق نہیں. اگر تو ہمارا یقین جتنا جتنا زیادہ ہو, واقعی میں ہمیں یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ کی بات ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہی جو ہے نا, وہ اسی کے ہاتھ میں ساری قدرت ہے, اور اسی کے آگے ہم نے, ہم حالانکہ بولتے ہیں منہ سے, لیکن واقعی میں ہمیں بلیف ہے بات, اگر واقعی میں اگر ہم اپنا سنسیئر انالیسس کریں,
क्योंकि फिर हमारा अमल और हमारी जिंदगी और ये क्या ये फिर ये प्रूफ दे रही है ना कि किस चीज की प्रायोरिटी थी हमारी जिंदगी में या है या अभी तक हम क्या कर रहे हैं, किन चीजों का खौफ है हमारी जिंदगी में, किन चीजों को हमने बड़ा करके रखा है अपनी जिंदगी में, व्हाट इज इम्पोर्टेंट इन अवर लाइफ। वो जैसे हम सुबह भी बात कर रहे थे ना जी, तो देखिए हमें कैसे कुरान मुझे हमें आईना दिखाता है ना, इस आईने में हमें अपनी शक्ल नजर आती है, और अगर आती है ना तो फिर हमें अपने पूरी मिस्टेक्स भी नजर आएंगी कि ये मेरी गलती है, इसको ठीक करना है। क्योंकि जब हम फिजिकली अगर अपनी शक्ल शीशे में देखते हैं, देखते हैं शक्ल शीशे में कैसे देखते हैं, गौर से देखते हैं, कोई चीज तो नहीं लगी हुई, कोई ऐसी तो नहीं है, जब हमने कोई मेकअप करना हो या वैसे भी जब शीशा देख कर ही निकलते हैं ना घर से बाहर, के बगैर देखे कभी शीशा निकले घर से बाहर कैसी लग रही हूँ मैं, ठीक हूँ, सब कुछ ठीक है, एवरीथिंग इज फाइन, अपनी तरफ से तो हम बहुत अच्छा सब कुछ करके निकलते हैं ना, लेकिन वो हम फिजिकली अपेरेंट अपने आप को जो है ना वो हमारे दिमाग में बस यही होती है कि लोगों को इम्प्रेस करना कि मैं लोगों को कैसे लग रही हूँ। कभी हमारे दिमाग में ये बात आती है जब हम घर से बाहर निकल रहे हैं या वैसे भी हम शीशा देख रहे हैं या कुछ भी, तो वो इस वक्त मैं अल्लाह सुभान व तआला को कैसी लग रही हूँ वाकई में, जब अगर मैं घर से इस वक्त बाहर निकल रही हूँ कहीं जाने के लिए और जो मेरा इस वक्त हुलिया है, जैसे भी मेरा मैंने अपने आप को जैसे भी तैयारी हुई हूँ मैं, तो वो इट इज जस्ट अकॉर्डिंग विच अल्लाह सुभान व तआला वांट्स फ्रॉम मी। जैसे एक मोमिन औरत को घर से बाहर निकलना चाहिए वैसे ही है, वैसे ही निकल रही हूँ मैं, तो किसको अच्छी लग रही हूँ मैं, किसके हुक्म को फॉलो कर रही हूँ मैं, क्या कर रही हूँ। तो ये जो हम बजाही जो शीशा है ना, ये अगर हमारे अंदर वो जो तकवा और ईमान का शीशे के अंदर अपने आप को देखे ना सही तरीके से, ये शीशा जो है ना हमें अपना आप दिखाने के लिए कि हम फिजिकली जैसे हम अपने आप को अपेरेंटली देख रहे हैं ना, तो ये कुरान है ना ये है शीशा हमारा, जिसमें हमें अपनी अंदर की बातिनी सारी हमें फॉल्ट्स नजर आती है और आनी चाहिए अगर नहीं आ रहे, और अगर वो आ रही हैं तो इस बात की भी हमें अल्लाह ताला से तौफीक मांगनी चाहिए और उसको जल्द अज जल्द सारी जो हमारे अंदर जो हमें नजर आ रही है ये भी मेरी गलती, इसको मैंने ठीक करना है, ये भी अभी मैं इसके अंदर पीछे हूँ, इसके अंदर भी पीछे हूँ, और फिर तो फिर इसको जो है फिर आप अल्हम्दुलिल्लाह इंसान अपना ठीक करता रहे, इसी को हम तज़किया कहते हैं फिर, ठीक है ना। जब चीज आपको चीज पता चली है चीज सही नहीं है तो उसको सही करना है कि हम वैसे ही रहने देते हैं, अच्छा गलत पड़ी है तो ऐसी पड़ी रहने दो, गलत कोई बात नहीं, इतनी जिंदगी तो गुजर गई, कोई बात नहीं, अब उस वक्त नहीं किया तो अब क्या करने का फायदा, छोड़ो, कैसे हम कह देते हैं ना। तो ये अल्लाह सुब्हान ये आयत जो है ना हमारे बिल्कुल एक एक एक, एक टेस्ट ले रही है ना हमारे लिए, बिल्कुल बहुत काफी, बहुत ये गहरी आयत है, इसको तो जितनी दफा हम सुने पढ़ेंगे ना तो अपना ही हमें अपना मुहासबा करने की जरूरत है। तो अगर इसका मतलब है कि अगर मुझे कोई खैर की बात ना समझ भी नहीं आ रही और मैं अमल भी नहीं कर रही इसके ऊपर, तो क्या मतलब मेरे अंदर कोई खैर भलाई ईमान कोई लेवल है मेरे अंदर, और अल्लाह ताला को पहले ही पता होता है कि ऐसे लोग जो है ना वो अगर सुन भी लेंगे तो कोई इनका अमल नहीं बदलने वाला, कोई ना कोई हुज्जत कोई ना कोई तावीलें पेश कर देंगे ना करने की, या कहीं ना कहीं से उनको फतवा मिल जाएगा और बस फिर वह मोरे। तो मैंने कहा इतनी काफी है ना, फिर आगे आगे की बहुत जबरदस्त आयत है, लेकिन वो फिर इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम कर लेंगे। अल्लाह सुब्हान तआला हमें अपने कलाम की समझ अता फरमाए, जो बात भी हमारे मुंह से अगर गलत निकल गई, टंग स्लिप हो गई या वैसे ही समझने में या कुछ भी ऐसी बातें हमने कोई ओवरलुक कर दी, सब कुछ तो ये सब के सब जो है ना हमारे इल्म की कमजोरी है, और हम बहुत इम्परफेक्ट हैं, अल्लाह सुब्हान तआला की ज़ात ही परफेक्ट है, और अल्लाह सुब्हान तआला हमारी जितनी भी इम्परफेक्शन है अल्लाह तआला हमें उसके लिए माफ़ फरमा दे, हमारी इसलाह फरमा दे, जो सही बात निकली वही हमारे दिमागों में हमारे अमलों में रासिख हो, जो गलत बात मुंह से निकल गई या हमने अभी गलत कोई चीज़ समझ ली अपनी ही इल्म की कमजोरी की वजह से, तो अल्लाह सुब्हान तआला हमें उसे दरगुजर का मामला फरमा दे, हमारी इसलाह फरमा दे, हमें इस किताब के साथ जोड़ कर रखे हमेशा हमेशा, हमें अपनी गलतियां इसके अंदर से हमें नजर आए, इसको पढ़ के हमें अपनी शक्ल नजर आए, और हमारी इस दुनिया से जाने से पहले पहले अल्लाह सुबहान तआला हमें तौफीक अता फरमा दे कि हम अपनी सारी जो जो वो काम जो अल्लाह सुबहान तआला को पसंद नहीं है ना वो सारे काम हम वो छोड़ दें, और वो सारे काम और सारे बातें वो करने की हमें अल्लाह सुबहान तआला तौफीक अता फरमा दे जो उसको पसंद है, वो हमसे राजी हो जाए, और इस हालत में हम इस दुनिया से जाए जिस हालत में ना अल्लाह सुबहान तआला हमसे राजी हो, हमसे भी और हमारे बच्चों से भी, हमारी आगे आइंदा आने वाले जनरेशन से भी, अल्लाह ईमान की हालत में इस दुनिया में जाए, हाईएस्ट ईमान का लेवल, हाईएस्ट तकवे का लेवल,
اللهم ارزقني التفكر والتدبر بما يتلوه لساني من كتابك والفهم له والمعرفة بمعانيه والنظر في عجائبه والعمل بذلك ما بقيت انك على كل شيء قدير. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اپنے ایک ایک حکم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے, ایمان پر خاتمہ بالخیر کر دے, ہمارا اس کلام کو ہمارے دلوں کی بہار بنا دے, ہمیں کوئی اس کی بات سن کے ہمارے دلوں پہ کوئی برڈن نہ محسوس ہو, ہمیں تو خوشی ہو کہ الحمدللہ ہمیں یہ بات سمجھ میں آ گئی. اللہ تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرما دے اور عمل کرنے کی توفیق بھی عطا فرما دے. اللهم اني اسالك ان تجعل القران العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. آمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم قبول کر لے بس.